باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو آپ سب لوگوں کو ویلکم کیا جاتا ہے ماشاءاللہ جو آپ لوگ اس حج اورینٹیشن کلاس کے لیے تشریف لائے اللہ آپ لوگوں کا آنا قبول کرے اور پورے سفر کو آسان فرمائے اور قبول فرمائے مناسک کے بارے میں اتنی چیز میں عرض کر دوں کہ کیونکہ مولانا ہمارے ساتھ ٹریول کرتے ہیں پاکستان میں بھی جب تک ان کی فلائٹ نہیں ہوتی تو مولانا ہمیں ایک گھنٹہ روز کا عشاء کے بعد کا ایک ٹائم دے دیتے ہیں اسکیڈول وہ آپ کو ان کے کانٹیکٹ نمبر دے دیے جائیں گے کہ ٹریول سے پہلے بھی آج کے سیشن کے بعد یا ٹریول سے پہلے آپ کے ذہن میں کوئی سوال جواب آئیں تو وہ آپ مولانا سے کال کر کے پوچھ سکتے ہیں اس کے بعد جب ہم انشاءاللہ ٹریول کر جائیں گے اس کے درمیان بھی مولانا کا سیل نمبر اویلیبل ہوگا اور حج کے دوران بھی آپ ان سے فون کر کے مسائل پوچھ سکتے ہیں اور حج کے دنوں میں جب ہم مینا عرفہ مزدلفہ کی موومنٹ کریں گے تو بھی مولانا ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور آن اسپاٹ ہر عمل سے پہلے ایک گائیڈنس موجود ہوتی ہے ایک چھوٹا بیان ہوتا ہے کہ جی اگلا عمل ہمیں کس طرح کرنا ہے اس کے کیا فضائل ہیں اس کے کیا مناسک ہیں کن چیزوں کو احتیاط کرنا ہے یہ بات میں صرف اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ بعض لوگ اس پریشانی میں ہوتے ہیں کہ جی اگر ابھی کوئی چیز پوچھنا بھول گئے تو بھائی اب بھول گئے اب کون بتائے گا ہمیں یا اگر یاد نہیں رہا تو وہاں کیا کریں گے ہم تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے جو یونیورسل برادرز اور میگزم گروپ آف کمپنیز ہمارا جو حج کا پیکج ہوتا ہے وہ کوئی بہت بڑا نمبر ہم نہیں کرتے مطلب 300-400 حجاج کے درمیان ہمارا یہ جو گروپ سائز ہوتا ہے ایسے گروپ بھی کراچی میں پاکستان میں جو 1000 آدمی لے کے جاتے ہیں 1200 آدمی لے کے جاتے ہیں وہ چھوٹے گروپ بھی لے کے جاتے ہیں لیکن اس سائز کو رکھنے کا مین مقصد یہ ہے کہ ہم سب ایک فیملی کی طرح ایک اسکارٹڈ ٹور کی طرح ایک گائیڈڈ ٹور کی طرح آپ کے ساتھ ساتھ رہیں اور سارے مناسک کے اندر آپ کو گائیڈنگ کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ حج کرایا جائے باقی توکل تو اللہ پہ رکھنا ہے ہم اللہ کے راستے میں نکلیں اللہ نے ہمارے کاموں کو آسان کرنا ہے اور اللہ رب العزت کے فیصلے سے ہی ہم یہاں آج بیٹھے ہیں اور اسی کے فیصلے سے ہم جائیں گے اسی نے حج کرانا ہے نہ یہ یونیورسل برادرز کے بس میں ہے نہ سعودی گورنمنٹ کے بس میں ہے نہ کسی کے بس میں یہ تو سب اللہ کے مہمان ہیں اور اللہ رب العزت اپنی قدرت سے ہی سارے کاموں کو کراتے ہیں لیکن اسباب کے طور کے اوپر ایک نظام بنایا گیا ہے جس کے اندر ہم کوشش کرتے ہیں اس کے علاوہ آپ کو بکس پرووائڈ کی جائیں گی جب آپ کو ڈاکیومنٹس دیے جائیں گے تو اس میں مناسک کے حج کے بارے میں جو مسائل ہیں ان کی کتابیں بھی آپ کو دی جائیں گی جس کو آپ اپنے ساتھ سفر میں ساتھ لے کے جائیں گے لیکن جانے سے پہلے ایک دفعہ ضرور ان کتابوں کو پڑھ لیں گے تاکہ آپ کے سامنے ایک ٹوٹل لائن آف ایکشن آ جائے کہ آپ کو کون سے مناسک کس طرح کرنے اور اس کے لیے مینٹلی فزیکلی علمی طور پہ آپ کتنے تیار ہیں کس ایجوکیشن کی آپ کو یہاں ابھی فردر ضرورت ہے تاکہ آپ کا سفر جو ہے وہ آسانی سے گزرے تو بکس کی ایجوکیشن بھی ساتھ ہوگی ابھی کی بریفنگ بھی ہے بریفنگ سے لے کر حج کے جانے تک کا سفر ہے اس میں بھی مولانا آپ کے کانٹیکٹ میں ہوں گے وہاں بھی کانٹیکٹ میں ہوں گے تو ان شاء اللہ جتنے بھی سوالات کیونکہ حج کا سفر ایسا ہے بعض لوگ پریشان ہوتے ہیں جی مطلب ایکسکیوز کرتے ہیں کال کر کے سوری جی ہمیں ایک اور سوال ذہن میں آ گیا تو اس میں ایکسکیوز کرنے کی کوئی بات نہیں حج کا سفر ایسا نہیں ہے جو آدمی ہر مہینے ہر سال کر رہا ہوتا ہے تو بہت سے سوال ایسے ہیں جو انسان کے ذہن میں آتے رہتے ہیں تو وہ پوچھتا رہے اور پوچھنا ہی اچھا ہے کوئی چیز کو پینڈنگ نہیں چھوڑنا چاہیے ذہن کے اندر تو ہم اس کو پوچھتے رہیں دوسری بات یہ گزارش ہے کہ مولانا سے جو ہم کوشچن آنسر سیشن میں ہم جائیں یا مولانا جو آپ کو بریف کریں گے وہ صرف مناسک کے بارے میں کریں گے ایڈمنسٹریٹو سوال کہ پاسپورٹ کب ملیں گے حج ٹمل پہ کیا ہوگا اور منا میں کتنے لوگ خیمے کے اندر ہوں گے بسز کس طرح کی ہوں گی یہ سوال مولانا کا ڈومین نہیں ہے ٹھیک ہے تو مناسک کے بارے میں ہم بات کریں گے انشاءاللہ کوشچن آر لیں گے اس کے بعد چھوٹا سا بریک لیں گے ہم اور بریک کے بعد ایڈمنسٹریٹو کے بارے میں آپ کو بریفنگ دوں گا اس کے اندر جو ایڈمنسٹریٹو کے بارے میں جو سوال جواب ہیں وہ ان شاء اللہ ہم اس کو ان شاء اللہ ایڈریس کریں گے تلاوت قرآن پاک ہو جائے گی ان شاء اللہ اب تشریف لائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى والليل إذا سجى
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. میرے محترم بزرگوں اور امت مسلمہ کی ماں اور بہنوں، یہ وہ خوش قسمت انسان ہیں جن کو اللہ پاک اپنا مہمان بنائیں گے اور اللہ پاک اپنے گھر بلائیں گے. یہ اللہ کا گھر ہے، دنیا کے کسی بادشاہ یا کسی کے گھر میں کوئی خود سے نہیں جا سکتا، تو اللہ کے اس بڑے دربار میں کوئی انسان خود سے نہیں جا سکتا، نہ اپنے مال کی وجہ سے جا سکتا ہے، نہ اپنی حکومت کی وجہ سے جا سکتا ہے. اس بر صغیر میں ایسے بادشاہ گزرے ہیں جنہوں نے 50 سال حکومت کی ہے مگر ایک مرتبہ بھی بیت اللہ حاضری نہ ہو سکی. تو کوئی آدمی خود سے نہیں جا سکتا ہے، تو آپ حضرات وہ خوش قسمت انسان ہیں جن کے لیے اللہ جل شانہ نے فیصلہ فرمایا ہے، انشاءاللہ آپ سب حضرات کو اللہ پاک وہاں بلائیں گے. اور اللہ تعالیٰ جس سے انسان اپنے گھر میں اس کو بلاتا ہے جس سے محبت ہوتی ہے، جس سے تعلق ہوتا ہے، جس کو اپنا دوست سمجھتا ہے، تو گویا اللہ نے ہماری طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے اور اللہ ہمیں اپنا محبوب بنانا چاہتے ہیں، ہم سے پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، ہمیں پسند کرتے ہیں، یہی اس کی پسند کی نشانی ہے. تو یہ اللہ کا احسان ہے ہمارے اوپر، ہمارا اس میں کوئی کمال نہیں ہے، اس لیے ہم اللہ تعالیٰ کا خوب شکر ادا کریں اور خوش ہوں کہ اللہ نے ہمیں بلا لیا ہے. بیت اللہ وہ مقدس جگہ ہے جہاں 125,000 کم و بیش انبیاء علیہم السلام دنیا میں تشریف لائے، اللہ نے سب کو وہاں بلایا ہے. سارے انبیاء علیہ السلام اس مقدس سرزمین میں ان کے قدم پڑے ہیں، ان کی سجدے، ان کی نمازیں اور ان کی عبادتیں، ان کے آنسو اس زمین میں دفن ہیں. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تمام انبیاء کے امام ہیں، سردار ہیں، سید الاولین والآخرین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وہ وہیں پیدا ہوئے. اللہ نے اس شہر کو آپ کے لیے منتخب فرمایا اور 50 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 53 سال وہاں گزارے اس مبارک شہر میں. تو یہ وہ مقدس جگہ ہے جہاں اللہ تعالیٰ ہمیں لے جا رہے ہیں، ہمیں اس پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور اس حج پر ہمیں کیا ملے گا اللہ کے خزانوں سے، اگر ہمیں یہ پتہ ہو تو اس سے انشاءاللہ ہمارے دلوں میں اور شوق اور جذبہ پیدا ہوگا. حج ایک ایسی عبادت ہے، ان الحج یہدم ما کان قبلہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک ارشاد ہے کہ حج سے اللہ تعالیٰ پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. پوری زندگی انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں اور خطائیں ہوتی ہیں، انسان تو بہت زیادہ گناہگار ہیں ہم سب، وہ اللہ ہمارے سارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہم سے راضی ہو جائے، یہی ہمارا مقصد زندگی ہے، یہی ہماری معراج ہے، یہی ہماری کامیابی ہے کہ ہمارا اللہ ہم سے خوش ہو جائے، سارے گناہ وہ معاف کر دے. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ بہترین موت رمضان کے بعد کی ہے یا حج کے بعد کی ہے، کہ حج سے سارے گناہ معاف ہو گئے، رمضان میں سارے گناہ معاف ہو گئے، اب یہ اللہ کے پاس جائے گا تو پاک صاف ہوگا. تو یہ بڑی خوش قسمتی کی بات ہے. تو حج سے تو ایک پچھلے سارے گناہ معاف، جیسے وہ فائل اس کی کلیئر ہو جاتی ہے، بالکل
سب چیزیں ختم، سارے آبجیکشن ختم ہو جاتے ہیں، یہ اللہ کا احسان ہے. اور دنیا میں اس کا فائدہ یہ ہے اس حج کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما امعر حاج قط، کہ کسی حاجی، کوئی حاجی فقیر نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ اس سے فقر و فاقے کو ختم کر دیتے ہیں، اللہ اس کے مال میں برکت دیتے ہیں. جس کا حج اللہ کے ہاں قبول ہو جائے اس کے مال میں برکت ہوتی ہے، اور یہ پیسہ اللہ واپس کرتے ہیں اس کو، اللہ لیتے نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں ہے، وہ تو دینے والے ہیں. اور آخرت میں اس کا فائدہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ نے جنت کے لیے بنایا ہے، یہ جنت میں جائے گا. اللہ تعالیٰ نے حج کا بدلہ جنت رکھا ہے، الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا مبارک ارشاد ہے کہ حج کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں ہے، اس کو جنت مل جائے گی. تو اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کا یہ وی آئی پی آدمی ہوگا، یہ حج کرنے والا، اور اللہ تعالیٰ اس کو ارشاد فرمائیں گے کہ آپ 400 آدمیوں کو جنت کے ٹکٹ اس کو دے دیں گے، ہر حاجی کو 400. ایک روایت میں، یہ جو روایت ہے اس میں دو طرح کے الفاظ ہیں، یا تو 400 افراد یا 400 گھرانے، 400 فیملیاں. اللہ تعالیٰ اس کو 400 فیملیوں کے ٹکٹ دیں گے یا 400 آدمیوں کے ٹکٹ دیں گے کہ ان کو جنت میں لے جاؤ اپنے ساتھ. تو یہ جنتی کو، یہ حاجی کو اعزاز ملے گا، یہ اللہ کا خاص بندہ ہے. تو یہ اللہ کا بڑا انعام ہے، یہ حج بہت بڑی نعمت ہے. اس لیے ہم اللہ تعالیٰ، ہم خوش ہوں اندر سے کہ اللہ آپ کا احسان ہے کہ آپ ہمیں اپنا مہمان بنا رہے ہیں، ہمیں اپنے گھر بلا رہے ہیں، اور ہمیں یہ بڑے بڑے اعزازات دے رہے ہیں. اور یہ اعزازات سب اس کو ملیں گے جس کا حج اللہ کے ہاں قبول ہو جائے، اور اس کا حج اللہ کے ہاں قبول ہوگا جس کا حج صحیح ہو، سیکھ سیکھ کے کرے. اس لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خضوع عنی مناسککم. جب حج فرض ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ میرے ساتھ چلو حج کے لیے. تو 125,000 کے قریب صحابہ کرام تھے جن کو آپ نے اپنے ساتھ حج کرایا، اور ارشاد فرمایا کہ حج کے اعمال مجھ سے سیکھ لو. تو آپ نے خاص طور پہ اس لیے فرمایا کہ حج کے اعمال ہمارے صحیح ہونے چاہیے. ہمارے گروپ میں ایک مرتبہ ہم جانا ہوا تو وہاں پہنچ کے ایک مسئلہ ہم نے بیان کیا. وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی طواف زیارت کسی نے نہیں کیا تو اس کا احرام باقی رہے گا، احرام اس کا ختم نہیں ہوگا، جو احرام کی پابندیاں ہیں وہ اس پہ لاگو رہیں گی. یہ مسئلہ آگے ہم انشاءاللہ بیان کریں گے. تو جب میں نے یہ مسئلہ بیان کیا تو ایک بھائی میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ میں اپنی وائف کے ساتھ 15 پہلے حج کے لیے آیا تھا اور میری وائف نے طواف زیارت تو نہیں کیا، وہ بغیر طواف زیارت کیے چلی گئی، اور 15 اب یہ آپ دیکھیں کہ 15 اس طرح سے گزر گئے تھے اور احرام میں تھی وہ. پھر انہوں نے فوراً جو ہے وہ جا کر کے طواف کیا، اور پھر ان کے لیے مسئلہ ہم نے پوچھا. تو یہ اتنی نازک چیز ہوتی ہے کہ ہمیں اس کے مسائل سیکھنے چاہیے. اور وجہ اس کی یہ ہے کہ حج زندگی میں ایک مرتبہ ہوتا ہے، صرف حج فرض ایک ہوتا ہے بس، باقی اگر آپ زیادہ حج کریں گے تو وہ نفلی حج ہوں گے. تو یہ حج ہمارا صحیح ہونا چاہیے، یہ حج ہمارا صحیح ہونا چاہیے، اور اس حج میں کوئی غلطی نہیں ہونی چاہیے. اس لیے ہم سیکھ سیکھ کے کریں گے، پوچھ پوچھ کے کریں گے. وہاں لوگ، ہر طرح کے لوگ آتے ہیں اور ہر طرح کے کام کر رہے ہوتے ہیں، تو کبھی یہ نہیں کرنا ہے کہ جو لوگ کر رہے ہیں ہم نے بھی کرنا ہے. ایک آدمی تھا، وہ چلا گیا عمرے کے لیے، اور اس کے ساتھی بھی اس کے ساتھ چلے گئے. تو وہ نیا تھا بیچارہ، تو اس نے عمرے کا طواف شروع کیا. تو صبح سے اس نے طواف شروع کیا تو وہ شام ہو گئی. اب اس کے ساتھی اس کو ڈھونڈ رہے تھے، بیچارہ شام کو ملا تھکا ہارا، سارا پسینے میں شرابور. کبھی کیا ہوا؟ انہوں نے کہا میں تو عمرہ تو میرا ختم نہیں ہوا. کیوں، کتنے طواف کیے؟ انہوں نے کہا میں تو 250-300 چکر لگا لیے. بھائی کیوں؟ کہ وہ سب لوگ کر رہے ہیں، تو جب سب بس کریں گے تو میں بھی بس کروں گا.
اب سب کوئی بس تو نہیں کر رہے, سبھی لگے ہوئے میں تو پریشان ہو گیا. اب وہ بیچارہ یہ سمجھ رہا تھا کہ سب نے شروع کیا ہے, جب سب ختم ہو جائیں گے تو میرا بھی عمرہ ختم ہو جائے گا. حالانکہ ایسا نہیں ہوتا, وہ تو کنٹینیو کر رہے ہوتے ہیں, لوگ بیچ میں آ رہے ہوتے ہیں, جوائن کر رہے ہوتے ہیں, جس کے ساتھ چکر ہو جاتے ہیں وہ چلا جاتا ہے, پھر نیا مجمع آ رہا ہوتا ہے. وہ سمجھ رہا تھا کہ جب سب کر رہے ہیں تو میں بھی کروں گا. تو ایسا نہیں کرنا ہے وہاں بالکل, کہ جو سب کر رہے ہیں وہ نہیں کرنا ہے. ہم نے صحیح چیز پوچھ کے صحیح چیز کرنی ہے. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حج بتایا ہے, ویسے حج کرنا ہے. اس لیے ہم درخواست یہ کریں گے کہ ابھی جب ہم انشاءاللہ مناسک بیان کر رہے ہیں تو اس دوران کسی کے ذہن میں کوئی سوال آ جائے تو اس کو لکھ لیں اپنے پاس, اور انشاءاللہ ابھی بھی ہم آدھا گھنٹہ دیں گے, اس میں آپ حضرات ہمیں جواب دے دیں گے انشاءاللہ ہم. اور اس کے علاوہ جیسے فرقان بھائی نے فرمایا کہ دن میں 2 بجے سے 3 بجے تک اور رات 9 بجے سے 10 بجے تک آپ حضرات فون کر سکتے ہیں, تو فون پہ بھی انشاءاللہ ہم جواب دے دیں گے. اگر کبھی ہماری مصروفیت ہوئی اور فون ہم نے نہ اٹھایا تو آپ میسج کر دیں کہ میں نے حج کا مسئلہ پوچھنا ہے, تو انشاءاللہ جیسے ہی میں فارغ ہو جاؤں گا تو انشاءاللہ آپ کو فون کر دوں گا, اور انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی تو وہاں پر بھی انشاءاللہ ساتھ ہوں گے. لیکن ہمیں ہر چیز پوچھنی ہے, اور چونکہ اکثر حضرات ماشاءاللہ ایسے ہوتے ہیں جو پہلی مرتبہ حج کے لیے جا رہے ہیں, تو پہلے یہ پروسیس انہوں نے کیا ہوا نہیں ہوتا, تو معلوم ضرور کرنا چاہیے. اب انشاءاللہ ہم حج کا طریقہ کار جو ہے وہ عرض کریں گے آپ کے سامنے. حج کی 3 قسمیں ہیں. ایک حج افراد. حج افراد یہ ہے کہ کوئی آدمی صرف حج کرے, اور دوسرا یعنی یہاں سے اس نے حج کا احرام باندھا اور وہ احرام اس کا حج تک رہے گا اور حج کے بعد اس کا احرام کھلے گا. اور دوسرے نمبر پر حج قران ہے. حج قران یہ ہے کہ عمرہ اور حج دونوں ایک احرام میں کریں, اور وہ یہیں سے احرام جب باندھے گا تو عمرے کی بھی نیت کرے گا, حج کی بھی نیت کرے گا, اور وہاں جا کے وہ احرام نہیں کھولے گا, حج کے بعد اس کا احرام کھولے گا. جو حضرات آپ میں سے ایسے ہیں کہ جیسے 26 کو جا رہے ہیں تو ان کو 4 دن باقی ہوں گے اگر وہ حج قران کر لیں, کر سکتے ہیں. لیکن ہم یہ مشورہ ان بھائیوں کو دیتے ہیں کہ جنہوں نے پہلے حج کیا ہوا, جنہوں نے پہلے حج نہیں کیا تو ان کو تو ہم مشورہ یہ دیتے ہیں کہ وہ حج تمتو کریں. حج تمتو جو سب کریں گے تقریباً, وہ اس کا انشاءاللہ میں پورا پروسیس آپ کے سامنے عرض کروں گا, تفصیلاً اسی پر بات کروں گا. اگر کسی نے حج قران کرنا ہے تو وہ الگ سے پھر میرے سے انشاءاللہ اس کے بارے میں پوچھ لیں گے. حج تمتو میں پہلے عمرہ کرتے ہیں, یہاں سے عمرے کا احرام باندھیں گے کہ یا اللہ میں عمرہ کر رہا ہوں, عمرہ کرنے کے بعد وہاں احرام کھول دیں گے, اور احرام کھولنے کے بعد بالکل آپ عام اپنے کپڑوں میں ہوں گے, عام حالات میں ہوں گے, اور جب حج شروع ہوگا تو پھر اس کے بعد آپ کو حج کے لیے احرام باندھنا ہوگا 8 ذی الحجہ کو. تو اس میں ذرا آسانی ہو جائے گی کہ جیسے 4 ذی الحجہ کو آپ حضرات تشریف لے گئے اور 4 کو عمرہ کر لیا, فارغ ہو گئے, 5, 6, 7, 3 دن وہاں بغیر احرام کے رہے, اور پھر 8 تاریخ کو دوبارہ احرام باندھ کے انشاءاللہ حج کے لیے جائیں گے. تو اس کا ہم پورا طریقہ کار آپ کے سامنے عرض کریں گے. تو عمرے کے لیے انشاءاللہ ہم شروع کرتے ہیں عمرے سے, کہ جب یہاں سے انشاءاللہ ہم روانہ ہوں گے, عمرے کا پروسیس اس طرح سے ہے کہ پہلے ہم جو ناخن ہیں اور جو غیر ضروری بال ہیں جسم کے وہ کاٹ لیں گے, صفائی ستھرائی اچھی طرح سے کر لیں گے, غسل کر لیں گے, اور غسل کرنے کے بعد 2 رکعت نفل پڑھیں گے. 2 رکعت نفل پڑھنے کے بعد پھر احرام باندھ لیں گے, لیکن نیت نہیں کریں گے. نیت اس لیے نہیں کریں گے کہ جب جیسی ہم نیت کریں گے تو احرام کی پابندیاں ہم پر لاگو ہو جائیں گی. اب بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایئرپورٹ پہنچے, جہاز میں بیٹھ گئے اور پتہ چلا کہ جی جہاز میں کچھ تاخیر ہے اور فلائٹ ڈیلے ہو جاتی ہے, پھر اس میں احرام لمبا ہو جاتا ہے, تو ہم یہ مشورہ دیتے ہیں کہ جب جہاز روانہ ہو جائے 1 گھنٹہ 1.5 سفر کر لیں, اس کے بعد آپ نیت کر لیں. تو جیسے آپ نیت کریں گے, نیت کرتے ہی آپ کے اوپر احرام کی پابندیاں لاگو ہو جائیں گی اور آپ محرم ہو جائیں گے. اگر آپ نے صرف چادریں پہنی ہوئی ہیں تو آپ پر احرام کی پابندی لاگو نہیں ہوگی. احرام کی پابندی اس وقت سے لاگو ہوگی جس وقت آپ نے نیت کر لی. نیت سے پہلے آپ
چاہے آپ نے چادریں پہنی ہوئی ہیں لیکن آپ آزاد ہیں، جو پابندیاں نہیں ہیں آپ پر احرام کی، تو گھر میں دو رکعت نفل پڑھیں گے، احرام کی چادریں پہن لیں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم جہاز میں بیٹھیں گے، اور جہاز میں بیٹھنے کے بعد جب جہاز روانہ ہو جائے گا تو ہم نیت کریں گے، یا اللہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں اور اسے میرے لیے آسان فرما اور قبول فرما۔ حج میں جب بھی کوئی عمل آپ شروع کریں یہ دو دعائیں مانگیں، کہ اللہ اسے آسان فرما قبول فرما۔ طواف کے لیے پہنچ گئے آپ دیکھیں گے کہ مجمع ہے، رش ہے، اللہ کے مہمان آئے ہوئے ہیں، تو اب آپ پریشان نہ ہوں، فوراً یہ دعا کریں اللہ میرے لیے آسان فرما، یہ طواف آسان فرما قبول فرما، تو آپ کے لیے آسان ہو جائے گا، آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کے لیے آسان ہو۔ حج میں چونکہ لاکھوں لوگ ایک ساتھ چل رہے ہوتے ہیں تو یقیناً اس میں آدمی کو بہت زیادہ تحمل اور مردباری اور صبر سے کام لینا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب حج کے یہ مناسک جہاں اللہ نے بیان کیے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے تین چیزیں فرمائی ہیں، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، کہ حج میں آپ نے اپنی زبان سے کوئی بے حیائی کا جملہ، کوئی زبان سے ایسا جملہ جو نامناسب ہو وہ نہیں کہنا۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے زبان کو روکا، اور اس میں زبان زیادہ چلتی ہے، بھئی یہ گورنمنٹ ایسی ہے اور یہ ایسا ہے اور یہ نہیں کر رہے ہیں وہ نہیں کر رہے ہیں، آدمی تبصرے کرتا رہتا ہے، تو پہلی چیز اللہ نے اس کو منع کیا کہ آپ نے زبان سے کچھ نہیں کہنا۔ اس لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہم بار بار بیت اللہ جائیں تو اس کا ایک نسخہ بتاتے ہیں کہ وہاں والوں کی برائیاں نہ کریں، وہاں وہ اللہ کا ایک نظام ہے، اللہ نے ان کو وہاں کا وہ بیت اللہ ان کے حوالے کیا ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے، یہ اللہ کی تقسیم ہے، اس پہ ہم کوئی اعتراض نہ کریں۔ کوئی خیر خواہانہ مشورہ ہو وہ الگ بات ہے، لیکن اعتراض، تنقید، یوں نہیں کرتے، یوں نہیں کرتے، تو کوئی کسی کے مہمان پر تنقید کرے تو آدمی اس سے ناراض ہو جاتا ہے، تو اللہ اس کو نہیں بلاتے، اس لیے وہ بڑے احتیاط کی جگہ ہے، وہاں ہماری زبان سے کوئی ایسا جملہ نہ نکلے جو اللہ کو ناپسند آ جائے، اس میں بہت احتیاط کریں۔ ولا فسوقا، اور حج میں گناہ نہیں کرنا ہے، گناہ تو ویسے بھی آدمی کو نہیں کرنا ہے، لیکن جب حج کے لیے جا رہا ہے، ایک آدمی بادشاہ کے گھر میں جا کے، پارلیمنٹ ہاؤس میں جا کے کوئی غلطی کرے تو وہ بڑی غلطی سمجھی جاتی ہے، تو وہ تو بڑی مقدس جگہ ہے، اس مقدس جگہ کا جتنا دل میں احترام ہوگا اسی کے بقدر ہمارا حج اللہ کے ہاں قبول ہوگا۔ اور تیسری چیز فرمائی، ولا جدال فی الحج، کہ حج میں کسی سے لڑنا نہیں ہے، کوئی آپ سے کتنی کڑوی کسیلی بات کہے، کتنا ہی وہ بد اخلاقی سے پیش آئے، آپ نے نہیں لڑنا اس سے، آپ نے اپنا حج اگر ٹھیک رکھنا ہے تو آپ نے حج میں کسی سے لڑنا نہیں۔ تو یہ حج کے بنیادی موٹے موٹے اصول اللہ نے بیان کیے ہیں، اس لیے ہم اس کا خیال رکھیں۔ اب لاکھوں لوگ جب جا رہے ہوں گے تو ہمیں تحمل سے کام لینا ہے، بھائی بس کیوں نہیں چل رہی ہے، یہاں کیوں کھڑی کر دی، یہ کیوں نہیں جا رہے ہیں، یہ سارا ایک نظام بنا ہوا ہوتا ہے، اگر ہم اپنے آپ کو تحمل کے ساتھ، صبر کے ساتھ کہیں پر بھی جائیں اور ہم صبر کے ساتھ رہیں گے تو انشاءاللہ ہمیں پریشانی نہیں ہو۔ بس یہ حج کے اندر سب سے بڑی چیز ہے، جلدی نہیں کرنی کہ جی ابھی کیوں نہیں چل رہے ہیں، آپ نے تو کہا تھا جی 8 بجے چلنا ہے، یہ تو 8:30 ہو گئے، آپ کیوں نہیں چل رہے ہیں، تو وہ اصل میں آگے ایک نظام بنا ہوا ہوتا ہے، ساری چیزیں آگے پیچھے ہو رہی ہوتی ہیں، لاکھوں لوگ ایک ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، تو حج میں ضرور تھوڑی بہت مشقت آدمی پر آتی ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ چاہتے تو حج سوئٹزرلینڈ میں رکھ دیتے، ناروے میں رکھ دیتے، کسی ٹھنڈے علاقے میں رکھ دیتے، کہ مری میں رکھ دیتے، لوگ گرمی میں بھی جائیں تو بڑے مزے کے ساتھ، اللہ نے گرم علاقے میں رکھا اور پورے سال وہاں گرمی رہتی ہے، پورے سال کوئی درخت نہیں، پہاڑ ہیں، پتھر ہیں، یہ اللہ کا نظام ہے، اللہ تعالیٰ کے عشق اور محبت کا دستور یہی ہے۔ اللہ نے سارے نبیوں کو وہیں بلایا، سارے نبیوں سے کہا کہ میرے گھر میں آؤ، اس جگہ پر آؤ۔ اس لیے آدمی حج میں سہولتیں نہ تلاش کرے کہ جی مجھے یہ راحت مل جائے، یہ سہولت مل جائے اور مجھے جو ہے وہ کوئی پریشانی، کوئی تکلیف نہ ہو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا، تو جب وہ روانہ ہوئیں، جب مکہ کے قریب پہنچی تو ان کو ایام شروع ہو گئے، وہ رونے لگیں، آپ علیہ السلام نے فرمایا کیا بات ہے، کہ رسول اللہ میرا تو حج نہیں ہو سکے گا، آپ نے فرمایا نہیں کوئی بات نہیں، اور عمرہ چھوڑ دو، چونکہ عمرے میں بیت اللہ جانا ہوتا ہے اور اس حالت میں، عذر کی حالت میں عورت بیت اللہ نہیں جا سکتی ہے، اس لیے آپ سارا پروسیس تو چلے گا اور اس کے بعد عمرہ چھوڑ دو، عمرہ ان کا نہیں ہوا۔ جب حج ختم ہوا
تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میری باقی 100 کنیں وہ عمرہ بھی انہوں نے کیا، حج بھی کیا، میں صرف میں نے حج کیا ہے. آپ نے فرمایا چلو اپنے بھائی کے ساتھ چلی جاؤ. تو حضرت عبد الرحمن کے ساتھ ان کو بھیجا جہاں پہ مسجد عائشہ ہے. تو اگر کوئی حج کے بعد عمرہ کرنا چاہے تو اس کا یہی طریقہ ہے کہ وہ حرم سے جائے، اور مسجد عائشہ یہ حرم سے باہر، حرم کی حدود سے باہر ہے، 7 کلومیٹر پر ہے، وہاں سے جا کے احرام باندھے، دوبارہ نیت کرے اور آ کر کے دوسرا عمرہ تیسرا عمرہ کر سکتے ہیں. جیسے اپنے والدین کے لیے جو عمرہ کرنا چاہتے ہیں اس کا یہی طریقہ ہے دوبارہ، کہ وہ وہاں جائیں مسجد عائشہ میں، وہاں سے احرام باندھ کے واپس آ جائیں. تو آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمرہ کیا اپنے بھائی کے ساتھ، تو تھکاوٹ بھی ہو گئی، 6-7 کلومیٹر اونٹ پہ جانا، پھر واپس آنا، پھر عمرہ کرنا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عائشہ سے فرمایا کہ عائشہ، جو اللہ تعالیٰ آپ کو اجر و ثواب دیں گے وہ آپ کی مشقت اور تکلیف کے بقدر دیں گے. حج میں جس کو جتنی تکلیف ہوگی اتنا ہی اس کا حج اللہ کے ہاں زیادہ قبول ہوگا، اجر زیادہ ملے گا، یہ اللہ کے خزانوں سے اجر ملے گا. اور ضرور حج میں تکلیف آتی ہے، اس لیے آدمی پہلے سے اپنا ذہن یہ بنا لے کہ جو بھی تکلیف ہے وہ اللہ کی طرف سے، خود اللہ سے مانگے نہیں، لیکن تکلیف آ گئی، کوئی رش ہو گیا، کوئی انتظار کرنا پڑا، کوئی دیر ہو گئی، کسی اور کوئی اچانک کوئی بس خراب ہو گئی، کوئی مسئلہ پیش آ گیا، تو اس وقت میں نے یہ عرض کیا کہ اللہ کے نبی نے یہ دعا بتائی ہے کہ یہ دعا کرے کہ اللہ آسان فرما، قبول فرما، اللہ سے مدد مانگے. کسی بھی موقع پہ آپ پھنس جائیں فوراً کہیں اللہ تو میرے لیے آسان فرما، اور یہ حج پہ بھی نہیں، پوری زندگی میں فوراً آپ اللہ سے دعا مانگیں تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ اللہ کی مدد آ جائے گی. تو جب آپ نے عمرے کی نیت کی تو عمرے کی نیت یہ کی کہ اللہ میرے عمرے کو آسان فرما، قبول فرما، اور اس کے بعد پھر آپ تلبیہ پڑھیں گے 3 مرتبہ. جیسے آپ نے تلبیہ پڑھا تو آپ احرام، آپ محرم ہو گئے، احرام کی پابندیاں آپ پر لاگو ہو جائیں گی. اچھا ہم تلبیہ بھی پڑھ لیں تاکہ ہمیں مشق ہو جائے. جن بھائیوں کو تلبیہ یاد نہیں ہے تو وہ اس تلبیہ کو یاد کر لیں، چونکہ حج میں یہ کثرت سے پڑھنا ہوگا، تو ہم سب پڑھ لیں گے انشاءاللہ. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. یہ حاجی کا خصوصی ترانہ ہے اور اس کو خوب کثرت سے آپ حضرات نے پڑھنا ہے، یہ یاد کر لیں گے انشاءاللہ. مرد حضرات بلند آواز سے پڑھیں گے، 3 مرتبہ پڑھیں گے، اور خواتین ایک وہ بھی 3 مرتبہ پڑھیں گی آہستہ آواز سے. جیسی آپ نے نیت کی اور تلبیہ پڑھا تو اب آپ محرم ہو گئے، احرام کی پابندی آپ پہ لاگو ہوں گی. احرام کی پابندیاں کیا ہیں؟ کہ آپ نے سلا ہوا کپڑا نہیں پہننا، جیسے ٹوپی ہے یا سویٹر ہے، قمیص ہے، شلوار ہے، جو جسم کی ساخت پہ سلا ہوا ہو. ویسے اگر کوئی کپڑا ہے وہ ویسے جیسے اس کے کنارے سلے ہوئے ہیں تو وہ مراد نہیں ہے اس میں. جسم کی ساخت پہ جیسے واسکٹ ہے، داستانے ہیں اور موزے ہیں، یہ نہیں پہن سکتے آپ، پورے جسم پہ سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتے. دوسری پابندی یہ ہے کہ آپ سر ڈھک نہیں سکتے، ٹوپی نہیں رکھ سکتے سر پہ، چادر نہیں ڈال سکتے، کوئی کمبل وغیرہ بلینکٹ نہیں ڈال سکتے سر پہ. تیسری پابندی یہ ہے کہ آپ پاؤں میں جوتا نہیں پہن سکتے، جو پاؤں کا کی جو ابری ہوئی ہڈی ہے یہ کھلی ہوئی ہونی چاہیے. جو میں چپل لے کر آیا ہوں یہ یہاں مل جاتی ہے، حضرات انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے، یہ چپل آپ حج میں پہن سکتے ہیں. اس میں یہ جو حصہ ہے، یہ حصہ خالی ہونا چاہیے، اور یہ تخنے ہیں، یہ تخنے کھلے ہوئے چاروں طرف سے، تخنے کھلے ہوئے اور یہ والا حصہ کھلا ہوا. یہ والی چپل آپ پہن لیں، یا یہ جو ہوائی چپل ہے، فوجی چپل ہے، وہ پہن لیں، تو جس میں یہ ابری ہوئی ہڈی آپ کی کھلی ہوئی ہونی چاہیے، جوتا موزہ نہیں پہن سکتے. اسی طرح سے جسم کے کسی حصے کے بال نہیں کاٹ سکتے، ناخن نہیں کاٹ سکتے، خوشبو نہیں لگا سکتے، خوشبو والا صابن، خوشبو کی کوئی چیز نہیں لگا سکتے. اس لیے جو حضرات احرام کی حالت میں ہوں
اور وہ بیت اللہ جائیں گے تو بیت اللہ کی دیوار سے یا اس کے غلاف مبارک سے، پردے مبارک سے ہاتھ نہیں لگائیں گے، حجر اسود کو ہاتھ نہیں لگائیں گے، مقام ابراہیم کو. اس کی وجہ یہ کہ اس میں خوشبو لگی ہوئی ہوتی ہے، اگر آپ نے اس کے ساتھ ہاتھ لگا لیے تو آپ کے ہاتھوں سے خوشبو لگ جائے گی. اور ہاتھ پہ خوشبو لگانے سے حج کے اندر یہ گناہ ہے احرام کی حالت میں، اور اس پر دم آئے گا. دم کہتے ہیں اس کو کہ ایک جانور ذبح کرنا پڑے گا. حج میں اگر غلطی ہو جائے تو اس غلطی کا جرمانہ یہ ہے، بعض غلطیوں کا، کہ اس میں صدقہ دینا پڑتا ہے، اور بعض غلطیوں کا جرمانہ یہ ہے کہ آپ کو ایک جانور قربان کرنا پڑے گا. اس لیے یہ احتیاط ضروری ہے. تو یہ چند چیزیں ہیں، ایک تو سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتے، جسم کے کسی حصے کے ناخن اور بال نہیں کاٹ سکتے، پاؤں اور سر نہیں ڈھک سکتے، خوشبو نہیں لگا سکتے، اسی طرح سے میاں بیوی کے جو تعلقات اور راز کی باتیں ہیں وہ نہیں کر سکتے، بات بھی نہیں کر سکتے اور وہ تعلقات بھی نہیں ہوں گے. یہ پابندیاں ہیں. اس کے بعد آپ محرم ہو گئے. اچھا، جو خواتین ہیں ان کا احرام یہ ہے کہ وہ اپنے جیسے عام نارمل ڈریس ہے وہ پہنیں گی. ان کا احرام یہ ہے کہ ان کے پیشانی سے لے کر ٹھوڑی کے نیچے تک جو چہرہ ہے، اس چہرے پہ کوئی کپڑا نہ لگے. اب وہ پردہ تو کریں گی، جو اپنے چہرے کو چھپائیں گی، لیکن وہ جو پردہ ہے، کپڑا ہے، وہ اس طرح سے ڈالیں گی کہ وہ چہرے سے نہ لگے. وہ جو حاجی کیمپ ہے وہاں پہ ایک وہ مل جاتا ہے، ایک ہیڈ ملتا ہے خواتین کے لیے، وہ ہیڈ ایسے لگا لیتی ہیں اور اس کے اوپر ایسے نقاب ڈال دیتی ہیں، تو اس سے جو ہے وہ یعنی چہرے کے ساتھ وہ نقاب لگتا نہیں ہے اور چہرہ بھی چھپ جاتا ہے، راستہ بھی ان کو نظر آتا ہے. تو خواتین کا احرام صرف یہ ہے، وہ دستانے بھی پہن سکتی ہیں، جوتے بھی پہن سکتی ہیں، یہ ان کا احرام ہے. احرام کے بعد انشاءاللہ جب آپ وہاں مکہ مکرمہ پہنچیں گے، احرام کے بعد آپ نے کثرت سے تلبیہ پڑھنا ہے، دعائیں مانگنی ہیں، اور ہر طرح کے گناہوں سے بچنا ہے، لڑائی جھگڑا جو بھی چیز ہے ان سب سے، جیسے میں نے عرض کر دیا، بچنا ہے. انشاءاللہ جب آپ حرم شریف وہاں مکہ مکرمہ پہنچیں گے تو ہم درخواست یہ کریں گے کہ آپ تھوڑا سا آرام کر لیں، ریسٹ کر کے جائیں، چونکہ یہاں سے جب آدمی جاتا ہے نا تو گھر سے تھکا ہوا ہوتا ہے، رشتہ دار مل رہے ہوتے ہیں، لوگ مل رہے ہوتے ہیں، ایئرپورٹ پہ 3-4 گھنٹے پہلے بلاتے ہیں، چونکہ وہ آخری فلائٹیں ہوتی ہیں، 4 گھنٹے کی فلائٹ ہے، وہاں جدہ ایئرپورٹ پر بھی وقت لگ جاتا ہے، چونکہ لاکھوں لوگ جا رہے ہوتے ہیں، تو 3-4 گھنٹے بعض اوقات وہاں لگ جاتے ہیں. تو اس لیے آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ آپ تقریباً 15-16 گھنٹے سے مسلسل آپ سفر میں ہوں گے، پھر آپ وہاں پہنچیں گے تو تھکے ہوئے ہوں گے. تو ہم اور جب آپ حرم شریف جائیں گے ان دنوں میں ویسے بھی رش بہت زیادہ ہوگا، تو ہمارا مشورہ یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا آرام کر کے 1.5-2 گھنٹے آرام، جلدی نہیں کریں. کسی بھی کام میں خیال یہ ہوتا ہے کہ بس میں جلدی سے جو ہے میں جا کے عمرہ کر لوں، میں سب سے پہلے کر لوں، یہ کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ نے پہلے کر لیا تو آپ کہیں جا تو نہیں سکتے، وہیں رہیں گے. حج میں اگر آپ نے کوئی کام پہلے بھی کر لیا تو آپ نے وہیں رہنا ہے، جانا تو نہیں ہے وہاں سے. اس لیے یہ چیز نہ ہو جلدی میں، جیسے بعض اوقات خواتین ساتھ ہوتی ہیں، بوڑھے بزرگ ساتھ ہوتے ہیں، اب وہ چلے گئے جناب عصر کے بعد، اب عصر سے عشاء وہاں اتنا رش ہوتا ہے، پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی ہے، اب اس میں گھر والے پریشان، سب پریشان ہو گئے. تو ہم اس میں یہ درخواست کرتے ہیں کہ آپ یہ جلدی نہیں کریں، تھوڑا سا آرام کر لیں. آرام کرنے کے بعد پھر وہاں جہاں ہماری بلڈنگ ہوگی اس بلڈنگ کا پتہ بھی لے لیں اچھی طرح سے، اس لیے کہ واپسی میں آپ کو پھر وہاں سے عمرے کے لیے آپ خود جائیں گے، اپنے طور سے جائیں گے، اپنے طور سے واپس آئیں گے، تو معلومات کر لیں گے جی ٹیکسی کہاں سے ملے گی، اس کی معلومات کر لیں، اور ہمارے پاس پتہ بھی پورا ہونا چاہیے، چونکہ وہ ٹیکسی ڈرائیور بہت سارے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ نہیں سمجھتے اس پتے کو، تو اچھی طرح سے یہاں سے ہم پتہ سمجھ لیں اور ان کو وہ پتہ بتا دیں تاکہ پھر وہ ہمیں واپسی میں ہم آرام سے پہنچ جائیں. عمرے کے لیے جب ہم پہنچیں گے تو انشاءاللہ پہلے بیت اللہ جائیں گے، مسجد میں داخل ہو جائیں گے. اچھا، اگر خواتین ہمارے ساتھ ہیں اور ان کا بھی احرام ہے، ہمارا بھی ہے، لیکن ان کے وہ ایام شروع ہو گئے، تو خواتین عمرہ نہیں کر سکیں گی، وہ احرام کی حالت میں رہیں گی اور وہ عمرہ نہیں کر سکیں گی. جب وہ ایام ختم ہو جائیں گے تو پھر ان کو ہم عمرے کے لیے لے کے جائیں گے، اتنے دن تک خواتین احرام کی حالت میں رہیں گی. وہاں پہنچنے کے بعد جب ہم بیت اللہ پہنچے تو پہلی نظر بیت اللہ پر پڑھنے کے بعد جو دعا مانگیں گے وہ قبول ہو جائے گی. اس لیے حضرت امام اعظم امام ابو حنیفہ رحم اللہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت میں کیا دعا مانگوں، فرمایا بھائی یہ دعا مانگو کہ اللہ میری اب تک جو دعائیں ہوئی ہیں یا جو میں آج کے بعد سے جتنی دعائیں مانگوں گا وہ سبھی قبول فرما لیں. تو اس میں سب دعائیں آ جائیں گی.
تو یہ بیت اللہ پہ پہنچ کے یہ نیت کرے کہ اللہ میں نے اب سے پہلے جتنی دعائیں مانگی ہیں جتنی میں مانگوں گا یا اللہ وہ سب قبول فرما لے. پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم وہاں عمرہ شروع کریں گے. یہ جیسے ہم نے شروع سے عرض کیا تھا کہ حج کی تین قسمیں ہیں, اور ہمارا جو حج ہے وہ حج تمتع ہے. اس میں حج افراد ہے, حج قران ہے. حج تمتع میں صرف عمرے کا احرام باندھنا ہے. عمرے میں یہ چار چیزیں ہیں. ایک تو اس میں احرام ہے, یہ مرد کا احرام ہے. دیکھیں یہ پاؤں میں چپل نہیں ہے لیکن یہ پاؤں کھلے ہوئے ہیں, یہ چادریں ہیں اور یہ چہرہ سر کھلا ہوا, یہ عورت کا احرام ہے. تو احرام عمرے میں چار چیزیں ہیں: احرام, طواف, سعی اور حلق یا قصر. یہ چار چیزیں ہیں عمرے کے اندر. یہ کچھ چیزیں جیسے میں نے تو عرض کر دی ہیں, یہ وہی چیزیں جو میں نے عرض کر دی ہیں: صفائی اور احرام کی چادریں, نفل ادا کرنا, ہوائی چپل پہننا, جہاز میں عمرے کی نیت کرنا, تلبیہ. احرام باندھنے کے بعد کچھ پابندیاں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے وہ عرض کر دی ہیں انشاءاللہ. یہ چیزیں ہیں احرام باندھنے کے بعد جو چیزیں جائز ہیں: غسل کرنا, صرف ٹھنڈک یا تازگی حاصل کرنے کے لیے غسل کریں, میل نہیں چھوڑائے, صابن نہیں استعمال کریں. انگوٹی, چشمہ, چھتری, بیلٹ یہ استعمال کر سکتا ہے. زخمی اعضا سوائے سر اور چہرے کے, زخمی اعضا پر پٹی باندھ سکتا ہے لیکن سر اور چہرے پہ نہیں باندھ سکتا. اور بغیر خوشبو کی کوئی دوائی لگا سکتا ہے, خوشبو والی دوائی نہیں لگا سکتا. احرام باندھنے کے بعد جو چیزیں مکروہ ہیں وہ منع ہیں, جیسے جسم سے میل کچیل دور کرنا, کنگھی کرنا, بال ٹوٹنے کا خطرہ ہو تو سر کھجلانا منع ہے, اور قصدن خوشبو سونگھنا, خوشبودار ہار گلے میں ڈالنا, خوشبودار کھانا بغیر پکا ہوا کھانا, سطر کی حفاظت کے لیے احرام کی تہبند سینہ گرہ لگانا, پن لگانا یہ منع ہے. بعض لوگ سی لیتے ہیں اس کو, یا گرہ لگا دیتے ہیں یا پن لگا دیتے ہیں, تو یہ منع ہے. الٹا لیٹ کر تکیے پر پیشانی رکھنا, کپڑے یا تولیے سے منہ پہنچنا یہ منع ہے. ٹیشو وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں لیکن کپڑا یا تولیہ نہیں لگا سکتے چہرے پر. یہ وہ چیزیں ہیں جو ممنوع ہیں, میں نے عرض کر دی ہیں آپ کے سامنے. ناخن تراشنا, جسم کے کسی حصے کے بال کاٹنا, خوشبو لگانا, مرد کو سلے ہوئے کپڑے پہننا, سر اور چہرہ ڈانپنا, عورت چہرے کے پردے کے لیے ہیڈ والی نقاب لے اور ایسی چپل پہننا جس سے پیر کی اوپر کی ابری ہوئی ہڈی ڈھک جائے یہ منع ہے, اور شہوت کی بات کرنا یہ. اب یہ عمرے کا پروسیس ہے. سب سے پہلے آپ دیکھیں یہ حجر اسود ہے, یہ جو ہے یہ پتھر ہے لگا ہوا ہے بیت اللہ کے اس کنارے پہ, یہ حجر اسود ہے اور یہ ملتزم رکن یمانی ہے. بیت اللہ کا یہ والا جو کنارہ ہے یہ رکن یمانی ہے. یہ حتیم ہے, یہ جو ہے یہ حصہ بیت اللہ کے اندر شامل تھا. جب انہوں نے بیت اللہ بنایا مکے والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, تو ان کے پاس پیسے کم ہو گئے تو انہوں نے بیت اللہ کو چھوٹا کر دیا. اب یہ باؤنڈری سی بنی ہوئی ہے, آپ یہاں سے داخل ہو سکتے ہیں. اگر کوئی مرد عورت اس میں چلے جائیں تو یہ ایسی جگہ ہے گویا کہ وہ بیت اللہ کے اندر چلا گیا. یہ اس کو حجر اسماعیل بھی کہتے ہیں. حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت حاضر یہیں رہتے تھے. یہ مقام ابراہیم ہے, جس پتھر پہ کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی تھی. یہ ملتزم ہے. لیکن یہ جو جگہ ہے نا, یہ بیت اللہ کا دروازہ ہے, یہ دروازے سے لے کر اور یہ حجر اسود تک, یہ چھوٹی سی جگہ, یہ جگہ نہیں ہے. یہ دروازے سے لے کر یہاں تک. اب طواف شروع کریں گے تو طواف شروع کرنے میں آپ یہاں سے شروع کریں گے. یہاں سے ایک, یہ آپ ایک نے ایک چکر لگایا, پھر آپ نے دوسرا چکر لگایا, ساتوں چکر آپ نے لگانے ہیں. اب طواف کیسے شروع کرنا ہے اس کا آگے اگلی سلائڈ یہ دیکھیں. یہ حجر اسود ہے, یہ اور یہ اس کی وہ تھوڑی سی مزید تشریح آگے چلیں. طواف میں یہ تین کام کرنے ہیں: اجتباع, استقبال اور استلام. اجتباع کسے کہتے ہیں؟ دیکھیں یہ اجتباع ہے, یہ کہ آپ نے دایاں کندھا اپنا ننگا کرنا ہے. جب بھی آپ طواف کریں گے احرام کی حالت میں, تو آپ نے احرام کی حالت میں جب طواف کریں گے تو یہ دایاں کندھا ننگا کرنا ہے. اگر احرام کی حالت نہیں ہو تو پھر ضرورت نہیں. اور استقبال اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے بیت اللہ کی طرف منہ کرنا ہے. اور استلام جو ہے یہ اس کو کہتے ہیں استلام, یہ استلام ہے کہ آپ بیت اللہ کی طرف آئیں گے, بیت اللہ کی طرف آپ منہ کریں گے,
یاد رکھیں کہ حجر اسود کی طرف صرف آپ اس وقت منہ کریں گے کہ جب آپ اس کا استلام کر رہے ہوں، بس باقی پورے طواف میں آپ نے بیت اللہ کی طرف دیکھنا بھی نہیں اور اس کی طرف سینہ بھی نہیں کرنا، پشت بھی نہیں کرنی ہے. اگر طواف کے دوران بیت اللہ کی طرف سینہ ہو گیا تو یہ طواف نہیں کاؤنٹ ہوگا، آپ کو وہ حصہ دوبارہ کرنا پڑے گا. اب مثال کے طور پر جیسے لوگ ایسے چل رہے ہیں، بیت اللہ اس طرف ہے، اب اگر کسی نے دھکا دیا تو یہ ایسے ہو گیا، ایسے چلا، تو جتنا حصہ اس نے بیت اللہ کی طرف سینہ کر کے یہ چلا ہے، یہ طواف نہیں ہوگا اس کا، کیونکہ بیت اللہ کی طرف دیکھنا، سینہ کرنا، پشت کرنا طواف کے دوران منع ہے. ویسے تو آپ کریں گے لیکن طواف کے دوران یہ منع ہے. اگر ایسی چل رہے ہیں، پیچھے سے کسی نے دھکا دیا، ایسے ہو گیا، پشت ہو گئی، تو یہ منع ہے. اب آپ نے حجر اسود کے سامنے پہنچ کے اس طرح سے یہ ہاتھ اٹھانے ہیں، پہلی مرتبہ ایسے کان کی طرف، یہ نیت ہے کہ کان کے لو کے ساتھ ہاتھ لگا کے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہہ کے ہاتھ نیچے کر لیں گے اور پھر ہاتھ ایسے کریں گے. یہ آپ ہاتھ ایسے کر کے گویا کہ آپ حجر اسود کو ہاتھ لگا رہے ہیں، چونکہ قریب جانا مشکل ہوتا ہے تو ہاتھ لگا کے اور دونوں ہاتھوں کو آپ چوم لیں گے بس. اور یہ استباع جو ہے یہ ساتوں چکروں میں یہ سنت ہے. یہ چادر سیدھے بغل کے نیچے سے نکال کر بائیں بغل کے اوپر ڈالنا اور ساتوں چکروں میں یہ سنت ہے. یہ استقبال، حجر اسود کے سامنے آ کر دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھا کر بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ پڑھیں اور دونوں ہاتھ چھوڑ دیں، یہ استلام ہے. بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ پڑھیں اور دونوں ہتھیلیاں چوم لیں، ایک مرتبہ شروع میں اور پھر ہر چکر کے ختم پر. یہ کل 8 استلام ہوئے. نواں استلام صحیح کے شروع میں ہوگا. جب آپ یہ طواف کر لیں گے تو 7 طواف ہوں گے اور 8 مرتبہ استلام ہوگا. پھر اس کے بعد آپ 2 رکعت نفل پڑھیں گے طواف کرنے کے بعد. اچھا، رمل کیسے کہتے ہیں؟ طواف کے درمیان میں مذکورہ ایک کام کرنا ہے رمل. اکڑ اکڑ کر قریب قریب قدم رکھتے ہوئے پہلوانوں کی طرح دونوں کندھے ہلاتے ہوئے دوڑے بغیر طواف کے پہلے 3 چکروں میں چلنا سنت ہے. باقی چکروں میں اپنی عام چال سے چلیں گے. رمل جو ہے وہ عام طور سے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا، کوئی کود رہا ہوتا ہے، کوئی دوڑ رہا ہوتا ہے، تو اس کا دیکھیں میں آپ کو کر کے بتاتا ہوں. یہ ہے، یہ آپ قریب قریب قدم رکھ رہے ہیں اور یہ جا رہا ہے، دونوں مونڈے ہلاتے ہوئے اور قریب قدیم اس طرح سے جانا ہے. بعض لوگ کوئی اچھل رہے ہوتے ہیں، کود رہے ہوتے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہوتا، لیکن یہ اس وقت سنت ہے کہ جب وہاں جگہ ہو، چونکہ رش ہوتا ہے، تو اگر آپ نے رش میں یہ نہیں کیا تو کوئی حرج نہیں ہے. اچھا، جب آپ نے 7 چکر طواف کے کر لیے، پھر آپ نے مقام ابراہیم کے پیچھے آ کے 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں، لیکن رش بہت زیادہ ہوتا ہے، اس لیے ہم یہ مشورہ دیتے ہیں کہ آپ مقام ابراہیم کے پیچھے نفل نہ پڑھیں، پورے حرم میں کہیں پر بھی پڑھ لیں. تو پہلا کام طواف احرام ہوا، پھر طواف ہوا، پھر اس کے بعد آپ نے 2 رکعت نفل پڑھے، پھر آپ سعی کے لیے آ جائیں گے. سعی کسے کہتے ہیں؟ صفا مروہ کے درمیان چلنے کو سعی کہتے ہیں. لیکن یہ صفا ہے اور یہ مروہ ہے. اب سعی شروع کرنے کے لیے آپ کو اس جگہ آنا ہوگا. یہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے صفا اسٹارٹ، یہاں پہ لکھا ہوا ہے، یہ صفا پہاڑی ہے، یہاں سے آپ کو شروع کرنا ہے. صفا مروہ کے درمیان 7 چکر لگانے ہیں. یہ صفا مروہ ہے، اس طرف صفا ہے اور آگے مروہ ہے. یہ لوگ جا رہے ہیں، وہ وہاں سے واپس آ رہے ہیں. صفا مروہ کے درمیان 7 چکر لگانے ہیں. پہلا چکر صفا سے شروع کریں گے اور آخری چکر مروہ پر ختم کریں گے. کل 7 چکر ہیں، یعنی جانا 1 اور واپس آنا 2، اس طرح سے. تو یہ کل 7 چکر ہیں، اور درمیان میں دوڑیں گے تو رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین پڑھیں گے. یہ مروہ ہے. صحیح مکمل کرنے کے بعد اگر مکروہ وقت نہ ہو تو شکرانے کے 2 رکعت نفل حرم میں ادا کریں. یہ اس کے بعد حلق یا قصر ہے. اس میں ایک اہم بات یہ ہے کہ وہاں آپ کو مروہ میں بہت سارے لوگ نظر آئیں گے، ان کے پاس قینچی ہوگی، وہ قینچی سے کچھ بال یہاں سے کاٹ دیتے ہیں، کچھ یہاں سے کاٹ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی بس ہو گیا. تو یاد رکھیں یہ نہیں ہے، یہ بہت اہم مسئلہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب صحابہ کرام تھے، انہوں نے 2 کام کیے. بعض صحابہ کرام نے تو حلق کیا، یعنی پورے سر کے بال مونڈ دیں، اور اس کا ثواب زیادہ ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے
جو صحابہ کرام نے آپ نے دعا کی کہ اللہ جو حلق کرے اس پہ رحم فرما دے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ بعض نے بال چھوٹے بھی کیے ہیں. آپ نے پھر دعا دی کہ اللہ جو حلق کرے اس پہ رحم فرما. تین مرتبہ آپ نے دعا دیے حلق کرنے والوں کو, اور آخر میں ایک مرتبہ آپ نے بال چھوٹے کرنے والوں کو دعا دی. اس لیے اگر بال منڈوائیں تو یہ زیادہ افضل ہے حلق کرائیں, اور اگر بال چھوٹے کرنے ہیں تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ پورے سر کے بال ایک پورے سے زیادہ ہوں. یہ جو پورا ہے یہ ایک پورا, اس پورے سے اگر زیادہ ہوں تو ایک پورے کے بقدر بال کاٹیں گے. پورے سر کے بال ایک پورے سے زیادہ ہیں تو ایک پورے کے بقدر بال کاٹیں گے. بعض کے سروں پہ بال چھوٹے ہوتے ہیں, جیسے انہوں نے ابھی ابھی کٹوائیں تو بال چھوٹے ہیں, تو ان کے لیے حلق ہی ہے. کم از کم ایک پورے کے بقدر بال, اس سے زیادہ تھوڑا سا زیادہ بال کاٹے جائیں. اور عورت کے بال کاٹنے کا طریقہ یہ ہے کہ وہ اپنے سر کے بالوں کو تین حصے میں تقسیم کرے, ایک حصہ اس طرف, ایک اس طرف, ایک آگے کی طرف, اور ہر حصے میں سے ایک پورے سے زیادہ بال کاٹ جائیں, وہ پورے بال ہوں. بعض اوقات یعنی کچھ بال جو ہے نا وہ چھوٹے ہوتے ہیں اور پیچھے کے بال بڑے ہوتے ہیں, تو پیچھے سے کاٹ دیے تو آگے کے بال رہ جائیں گے. تو پورے سر کے بالوں کو تین حصوں میں تقسیم کریں اور اس سے ایک پورے سے زیادہ بال کاٹ لیں. یہ عمرہ آپ کا مکمل ہو گیا. عمرہ مکمل ہونے کے بعد انشاءاللہ پھر آپ وہاں احرام اتر جائے گا آپ کا, اور ساری پابندیاں ختم ہو جائیں گی. آپ طواف کریں اور دعائیں مانگیں, نمازوں کا اہتمام کریں. کوشش اس بات کی ہو کہ بھئی نماز ہم سے قضا نہ ہو جائے, خاص طور پہ حج کا سفر ہے. ویسے بھی نماز نہیں چھوڑنی چاہیے, اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا حکم ہے. حج تو زندگی میں ایک حکم ہے اللہ کا, اور نماز تو دن میں پانچ مرتبہ پڑھنی چاہیے. تو سفر کے دوران جہاز میں بھی نماز کا وقت آ جائے گا تو ہم نماز پڑھیں گے. جو سعودی ایئر لائن کی فلائٹ میں انہوں نے جگہ دی ہوئی ہوتی ہے اس میں ہم نماز پڑھ سکتے ہیں, تو نماز کا اہتمام کریں گے. کہیں ایسا نہ ہو کہ بھی رات کو ہم دیر سے سوئے, جو ہمارے ساتھ ساتھی ہیں ان سے کہہ دیں بھی ہمیں جگا دیں نماز کے لیے, تاکہ نماز ہماری ضائع نہ ہو. نمازوں کا اہتمام کریں گے پورے حج کے سفر میں. اس کے بعد انشاءاللہ 8 ذی الحجہ کو ہم حج کے لیے روانہ ہوں گے. تو 8 ذی الحجہ کو انشاءاللہ ہم احرام باندھیں گے صبح اپنی بلڈنگ سے, اپنے ہوٹل سے احرام باندھیں گے, اور 8 ذی الحجہ کو انشاءاللہ ہم منا جائیں گے. یہ دیکھیں منا, یہ پورا منا ہے, یہ پل بنے ہوئے ہیں. یہ دو تین پل ہیں منا میں. تو ہمارے جو خیمے ہیں یہ کبری ملک خالد پل ہے شاید, تو اس پل کے ساتھ ہمارے خیمے نیچے ہیں. یہ پل سے اتر کر کے, یہ ریمپ ہے, اس ریمپ سے اتر کر کے نیچے ہمارے خیمے آئیں گے انشاءاللہ. یہ پورا منا ہے, دیکھیں یہ خیمے اس میں لگے ہوئے ہیں. پہلا دن جو ہوگا 8 ذی الحجہ کو صبح احرام پہن لیں گے. جیسے وہ جو عمرے میں پروسیس تھا وہی پروسیس ہے کہ نہا دھو کر کے اور پھر نفل پڑھ کے وہیں نیت کریں کہ اللہ میں حج کی نیت کرتا ہوں, میرے لیے آسان فرما, قبول فرما. پھر تربیہ پڑھ لیں گے اور اس کے بعد ہم محرم ہو جائیں گے, احرام کی پابندیاں پھر شروع ہو جائیں گی. 8 تاریخ کو یہ احرام کی حالت میں منا پہنچیں گے, ایک کام. دوسرا کام یہ ہے کہ 5 نمازوں کی ادائیگی, ظہر, عصر, مغرب, عشاء اور 9 ذی الحجہ کی فجر. اگر کبھی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ رش بہت زیادہ ہوتا ہے اور معلم کی طرف سے یہ پیغام آتا ہے کہ بھی آپ لوگ فجر کی نماز سے پہلے روانہ ہو جائیں اور فجر کی نماز جا کے عرفات میں پڑھیں, کبھی ہو جاتا ہے ایسے, تو کوئی حرج نہیں. اگر یہ نماز رہ جائے تو کوئی حرج نہیں ہے, چونکہ عرفات پہنچنا اصل ہے, وہ حج کا فرض ہے. وہ اگر ادا نہیں ہوا تو حج نہیں ہوگا, اور رش کی وجہ سے بعض اوقات راستہ نہیں ملتا, دیر ہو جائے تو پھر بسوں کو راستہ نہیں ملتا, بہت دور اتریں گے پھر پیدل جانا ہوگا تو مشکل ہو جاتی ہے. لیکن انشاءاللہ امید ہے کہ ہم فجر پڑھ کے جائیں گے. اور منا میں تلبیہ کی کثرت کرنی ہے, رات کو قیام منا میں کرنا ہے, رات میں ذکر و عبادت کرنی ہے, نمازیں پڑھنی ہے. یہ پہلا دن تھا, اس کے بعد اب آگے بدل دیں. آگے ہم انشاءاللہ عرفات کے میدان میں پہنچیں گے 9 تاریخ کو. تو عرفات کے اندر یہ جبل رحمت ہے, یہ اس پہاڑی پہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت حوا کی یہاں ملاقات ہوئی تھی, اور یہ مسجد نمرہ ہے, یہ وہ مسجد ہے مسجد نمرہ. تو عرفات میں سورج طلوع ہونے کے بعد صبح 9 تاریخ کو عرفات روانہ ہونا. عرفات میں اگر موقع ہو تو غسل کر لے, یہ سنت ہے. ظہر اور عصر ایک ساتھ پڑھنا, بشرطے کہ مسجد نمرہ میں امام کے ساتھ ہو, ورنہ اپنے خیمے میں پڑھ لے.
اس میں تفصیل یہ ہے، ابھی بدلے نہیں اس کو، کہ اگر کوئی بھائی مسجد نمرہ چلا جائے تو وہاں جا کر کے وہ ظہر عصر کی نمازیں شروع میں اکٹھی پڑھ لیں امام کے ساتھ، لیکن اگر کوئی مسجد نہ پہنچا اپنے خیمے میں ہے تو پھر وہ ظہر اپنے وقت پہ پڑھ لیں، عصر اپنے وقت پہ پڑھ لیں۔ اس کی مثال ایسی ہے جیسے بالکل جمعہ کی، چونکہ یہ ایک خاص نماز ہے، اس میں ایک امام ہوتا ہے، وہ خطبہ دیتا ہے، اس لیے اگر جمعہ کی نماز کے لیے کوئی آدمی مسجد پہنچ گیا وہ تو جمعہ میں شریک ہوگا، لیکن اگر کوئی گھر میں ہے تو وہ ظہر پڑے گا۔ اسی طرح سے اگر کوئی اس نماز کے لیے وہاں پہنچ جائے مسجد نمرہ میں، ہم مشورہ یہ دیتے ہیں چونکہ مسجد نمرہ دور ہوتی ہے، گرمی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، جانا مشکل، چلے جائیں تو واپس آنا مشکل، وہاں تھوڑی دیر کھڑا ہونا بہت مشکل ہوتا ہے، بہت سخت گرمی ہوتی ہے عرفات کے میدان میں، اور چونکہ اصل جو ہے وہ عرفات میں دعا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ظہر اور عصر کی نمازیں شروع میں پڑھیں اور پھر آپ نے اس کو مغرب تک کوئی 6 گھنٹے کے قریب آپ نے دعا مانگی ہے، تو اس دن زیادہ آدمی اپنے آپ کو دعا میں تھکائے، صبح کچھ آرام کر لے، کچھ کھا لے پی لے، لیکن زوال جب ہو جائے، جب ظہر کی اذان ہو جائے، تو اس وقت سے لے کے مغرب تک بڑا خصوصی وقت ہوتا ہے، پورے سال میں سب سے زیادہ مبارک دن یہ دن ہے، اور اللہ تعالیٰ کا عرش آسمان دنیا پہ آ جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ کوئی ہم سے مانگنے والا ہے، کوئی دعا کرنے والا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی دعائیں قبول فرماتے ہیں، اور اللہ پاک فرماتے ہیں اگر تمہارے گناہ وہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہوں، ریت کے ذرات کے برابر بھی ہوں، درختوں کے پتوں کے برابر بھی ہوں، میں سب کو معاف کر دوں گا۔ تو یہ حج کا اہم رکن ہے دعا، اور یہ مغرب تک دعا کرنی ہے، تو یہ 3 کام ہیں، صبح عرفات پہنچنا، پھر ظہر عصر کی نمازیں پڑھنا، اور زوال کے بعد مغرب تک وقوف عرفات یعنی عرفات میں دعائیں مانگنا۔ یہ 9 ذی الحجہ ہو گیا، پھر ہمارا سفر شروع ہوگا، سورج غروب ہونے کے بعد ہم نے مغرب کی اور عشاء کی نماز نہیں پڑھنی ہے، اب فوراً وہاں سے سفر شروع کرنا ہے۔ یہ جو حج کا موقع ہوتا ہے اس میں تھوڑا سا بہت زیادہ تحمل کی ضرورت ہوتی ہے، چونکہ سب لوگ ایک ہی وقت میں موومنٹ کر رہے ہوتے ہیں، چونکہ مغرب سے پہلے کوئی نہیں جا سکتا، تو جب لاکھوں لوگ ایک ساتھ چلیں گے تو یقیناً رش ہوتا ہے۔ اب جو مزدلفہ ہے وہ کچھ 5-7 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، زیادہ نہیں ہے، لیکن یہ فاصلہ کبھی 20-15 منٹ میں بھی طے ہو جاتا ہے، کبھی گھنٹہ بھی لگتا ہے، کبھی 2، کبھی 10 گھنٹے بھی لگتے ہیں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ فجر تک بھی آدمی نہیں پہنچ پاتا، بس خراب ہو گئی، راستے میں کوئی مسئلہ ہو گیا، ٹریفک بلاک ہو گیا۔ انہوں نے بہت سارے راستے دیے ہوئے ہیں، ٹرینوں کے راستے، پیدل راستے اور گاڑیوں کے راستے، لیکن کوئی حادثہ پیش آ گیا، تو آپ نے مغرب کی نماز راستے میں نہیں پڑھنی ہے، مغرب کی نماز جا کے مزدلفہ میں پڑھنی ہے۔ اگر کسی نے مغرب کی نماز راستے میں پڑھ لی تو وہ نہیں ہوگی، اس کو دوبارہ پڑھنا ہوگا۔ مزدلفہ پہنچنے کے بعد آپ نے مغرب کی نماز پڑھنی ہے، عشاء کی، پھر اس کے بعد عشاء کی نماز پڑھنی، پہلے مغرب کی پھر عشاء کی، پھر رات کو وہاں عبادت کرنی ہے، اور وہ جو مزدلفہ کا اصل وقت ہے وہ صبح اذان کے بعد سے لے کر سورج طلوع ہونے تک ہے، یہ وقت وہاں کا اصل ہے۔ اگر کوئی رات کو نہیں پہنچ سکا، فجر مثال کے طور پر 5 بجے فجر کی اذان ہو رہی ہے اور 4:30 بج گئے ابھی مزدلفہ وہ نہیں پہنچے ہیں، تو وہ کیا کریں کہ وہ اب راستے میں نماز پڑھ لیں، مغرب اور عشاء کی نماز پڑھ لیں، اور اگر وہ پہنچ گئے 5 بجے سے پہلے تو پھر وہاں جا کے دوبارہ پڑھنی ہوگی، اگر پہنچ گئے، نہیں پہنچے تو یہ نمازیں ہو جائیں گی۔ تو صبح اذان سے لے کر سورج طلوع ہونے تک کا جو وقت ہے، اس وقت میں مزدلفہ میں ہونا ضروری ہے۔ اگر کوئی اس وقت سے پہلے کوئی مزدلفہ رات کو پہنچ گیا لیکن فجر سے پہلے روانہ ہو گیا، یا وہ سورج طلوع ہونے کے بعد پہنچا، تو اس پر پھر دم آئے گا، یعنی یہ گناہ بھی ہوگا اور اس پر اس کو ایک دم دینا پڑے گا۔ تو یہ مزدلفہ کی یہ اس کی نشانی ہے، اس کے بورڈ لگے ہوتے ہیں باقاعدہ، یہ دیکھیں بدایت و مزدلفہ، یہ لکھا ہوا ہے نہایت و مزدلفہ، یہاں سے مزدلفہ شروع ہو رہا ہے، یہ بورڈ لگے ہوئے ہوں گے، آپ اس کو دیکھیں گے۔ غروب کے بعد مغرب کی نماز پڑھے بغیر مزدلفہ روانگی، مغرب اور عشاء کی نمازیں عشاء کے وقت میں مزدلفہ میں پڑھنا، رات میں مزدلفہ میں قیام، تلبیہ کی کثرت، تہجد اور مناجات اور دعا، یہ سارا اس طرح سے، وہ آسمان کے تلے سارے لوگ یہاں پہ لیٹے ہوئے ہیں اور یہ رات اس طرح سے یہاں پہ گزارنی ہے۔ پھر ہم انشاءاللہ، یہ 10 تاریخ ہے، 10 ذی الحجہ کا دن ہے، یہ حج کا بڑا مصروف دن ہوتا ہے، اور اس دن میں ہمیں کچھ کام کرنے ہوتے ہیں۔
جب سورج طلوع ہونے سے ذرا پہلے یعنی آدھا پونا گھنٹہ تقریباً سوا گھنٹہ ہوتا ہے, تو اس میں سے اگر ایک گھنٹے تک وقوف ہو جائے نماز اور وقوف, اس کے بعد پھر ہم نے انشاءاللہ آگے چلنا ہے منیٰ. تو منیٰ میں آ کر کے ہم نے یہ کام کرنے ہیں, مزدلفہ میں فجر کے بعد وقوف یعنی دعا مانگنا, ٹھہرنا, طلوع آفتاب سے ذرا پہلے منیٰ روانگی, اور ترتیب سے تین کام کرنا. پہلے صرف بڑے شیطان کی رمی ہے پہلے دن, اس رمی کے بعد یعنی رمی کہتے ہیں شیطان کو کنکر مارنا, انشاءاللہ اس کی تفصیل آگے آئے گی. اس کے بعد دعا نہیں ہے اور تلبیہ ختم ہو جائے گا. جب 10 تاریخ کو آپ نے پہلے شیطان کو کنکر مارے تو اس وقت تلبیہ ختم ہو جائے گا, اب لبیک نہیں پڑھنی ہے, ایک کام. اور دوسرا یہ ہے کہ پہلے صرف ایک شیطان کو کنکر مارنے بس. جب آپ منیٰ آئیں گے تو منیٰ آنے کے بعد جو پہلا شیطان آئے گا وہ چھوٹا شیطان ہے, پھر اس کے بعد درمیانی شیطان ہے, پھر بڑا شیطان ہے. تو دونوں پہلے دونوں کو چھوڑنا ہے, تیسرا جو آخری شیطان ہے اس پہ آ کر کے کنکر مارنے ہیں ساتھ, اور اپنے ساتھ مزدلفہ سے جو ہے وہ 49-70 کنکریاں لے کر آنی ہیں. جس نے چاروں دن مارنے ہیں تو وہ 70 لے کر آئے, جس نے 3 دن مارنا ہے تو وہ 49 کنکریاں ساتھ لے کر آئے. اس کے بعد پہلا کام یہ ہے منیٰ میں پہنچ کر, پھر دوسرا کام حج کی قربانی ہے, پھر تیسرا کام سر کے بال منڈوانے یا انگلی کے پورے کے بقدر کو تروانے, خواتین سے بال کو تروائیں, احرام کھول کر کے عام کپڑوں میں طواف زیارت کے لیے مکہ مکرمہ جانا, اور یہ طواف 11-12 کو بھی کر سکتے ہیں. یہ تین کام ہیں اصل میں, ایک بڑے شیطان کو کنکر مارنا, پھر قربانی کرنا, پھر سر کے بال منڈوانا, اور احرام کھولنا. یہ کام کرنے ہیں 10 تاریخ کو آپ نے, یہ کام کرنے ہیں اور شیطانوں کو کنکر. اچھا یہ جو طواف ہے یہ طواف زیارت ہے, اس کا بھی خیال رکھیں, ایسا نہ ہو کہ قربانی پہلے ہو جائے کنکر بعد میں مارے جائیں. پہلے کنکر مارنے, پھر اس کے بعد قربانی کرنی ہے, اور اس کے بعد پھر سر کے بال منڈوانے ہیں. یہ ترتیب سے یہ کام کرنے ہیں. اور اسی طرح سے 10 تاریخ کو جو طواف زیارت ہے وہ آپ 10 کو بھی کر سکتے ہیں, 11 کو بھی کر سکتے ہیں, 12 کے سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے کر سکتے ہیں. اگر 12 تاریخ کو سورج غروب ہو گیا تو اس کے بعد اگر طواف کریں گے تو یہ دم آئے گا اس کے اوپر, اور یہ طواف فرض ہے. اگر کوئی عرفات نہ پہنچا تو اس کا حج نہیں ہوگا. خدا نہ خواستہ کوئی بیمار ہو گیا اسپتال میں, تو اب وہ اسپتال سے پھر اس کو ایمبولینس میں لے کر کے جاتے ہیں. اگر کوئی نہ جا سکا تو اس کا حج نہیں ہوگا. اسی طرح سے اگر کسی نے طواف زیارت نہیں کیا تو اس کا حج مکمل نہیں ہوگا. جب یہ احرام 10 تاریخ کو آپ نے سر کے بال منڈوا دیے تو احرام کی چادریں تو اتر جائیں گی, غسل کر کے آپ کپڑے پہن لیں گے, باقی ساری پابندیاں ختم ہو جائیں گی, مگر ایک پابندی رہے گی, وہ ہے میاں بیوی کے تعلقات بحال نہیں ہوں گے, اور وہ راز کی باتیں بحال نہیں ہوں گی جب تک کہ آپ نے طواف زیارت دونوں نے نہیں کیا. جب دونوں نے طواف زیارت مکمل کر لیا اب پورا حج مکمل ہو جائے گا. یہی وہ مسئلہ تھا جو میں نے آپ کو شروع میں عرض کیا تھا کہ جس بھائی نے طواف زیارت, اب خاتون یہ ایک اہم مسئلہ ہے, بہت ہی اہم. اگر اچھا یہ اس میں خواتین کی بات بھی میں عرض کر دیتا ہوں, اگر 8 ذی الحجہ کو کسی خاتون نے احرام باندھ لیا, احرام باندھنے کے بعد ان کو عذر پیش آ گیا تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, جتنا پروسیس ہے وہ کرتے رہیں گے, منیٰ میں قیام, تلبیہ, عرفات, مزدلفہ, پھر شیطانوں کو کنکر مارنا, قربانی کرنا, سارا کام ہوگا, صرف وہ طواف زیارت نہیں کر سکیں گے. طواف زیارت یہ دن ختم ہو جائیں گے پاکی کے بعد, پھر وہ طواف زیارت کرے گی, اس سے پہلے طواف زیارت نہیں کر سکتی. تو اس میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ کچھ دوائی وغیرہ استعمال کرتی ہیں, تو ہم یہ درخواست کرتے ہیں کہ اصل میں وہ دوائیوں کا شیڈول آگے پیچھے ہو جاتا ہے, اور وہاں ہوتی ہے اصل میں گرمی, ایک تو ٹریولنگ چل رہی ہوتی ہے, سفر چل رہا ہوتا ہے, گرمی بھی ہو رہی ہوتی ہے اور مشقت بھی ہو رہی ہوتی ہے, تو وہ دوائیوں سے چیز کنٹرول نہیں ہوتی ہے. اس لیے ہم مشورہ دیتے ہیں کہ اس میں دوائی وغیرہ نہ استعمال کریں, جو اپنا قدرتی ایک نظام ہے اسی کے تحت رہیں, اور جب یہ ایام ختم ہو جائیں اس کے بعد پھر خواتین طواف زیارت کریں گی. تو طواف زیارت کے بعد کے بغیر اگر وہ آ جائیں گی تو ان کا حج مکمل نہیں ہوگا, ان کا
احرام نہیں کھلے گا، گویا کہ ان کی حج کی یہ پابندی جو میاں بیوی کی ہے وہ رہے گی جب تک کہ طواف زیارت دوبارہ نہ کریں۔ یہ 10 تاریخ کا پروسیس ہم نے آپ کو بتا دیا۔ اس میں ہم یہ مشورہ دیتے ہیں کہ 10 تاریخ کو آپ طواف زیارت کے لیے نہ جائیں، چونکہ رش بہت زیادہ ہوتا ہے اور تجربہ اکثر ساتھیوں کا یہی ہے کہ 10 تاریخ گزر جائے، 11 تاریخ کی رات کو آپ جائیں، رات عشاء کے بعد اکثر جو ساتھی جاتے ہیں بہت سہولت ہوتی ہے اس میں، تو رات کو آپ چلے جائیں عشاء کے بعد اور طواف زیارت کر کے پھر واپس آ جائیں مینا میں۔ یہ 10 تاریخ کا پروسیس ختم ہو گیا۔ اس کے بعد حج کا 4th دن ہے اور 11 ذی الحجہ ہے۔ 10 تاریخ کو جو ہم نے شیطان کو کنکر مارے تھے وہ صبح فجر کی سورج طلوع ہونے کے بعد مارے تھے، لیکن 11 تاریخ کو زوال کے بعد اگلے دن صبح صادق تک کی کسی وقت میں رمی کر سکتے ہیں، یعنی ظہر کی آذان سے لے کر 11 تاریخ کو، ظہر کی آذان سے لے کر 12 تاریخ کی فجر کی آذان سے پہلے پہلے تک یہ کر سکتے ہیں، یہ رمی کر سکتے ہیں۔ اور اس دن تینوں شیطانوں کو کنکر مارنے ہیں، پہلے چھوٹے شیطان کی رمی اور اس کے بعد دعا کریں گے، پھر درمیانے شیطان کی رمی اس کے بعد دعا کریں گے، پھر بڑے شیطان کی رمی اس کے بعد دعا کریں گے۔ طواف زیارت اگر کل نہیں کیا تو آج کر لیں، رات واپس منا میں قیام کریں گے۔ یہ شیطانوں کے منظر ہیں، اوپر فضائی منظر ہے، یہاں سے لوگ جائیں گے، یہ پہلا شیطان ہے، یہ دوسرا شیطان ہے، یہ تیسرا شیطان ہے، یہ اس طرح کی دیوار بنی ہوئی ہے، دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے یہ کنکر ہیں۔ اچھا، کنکریاں ہم نے کتنی بڑی اٹھانی ہے، جیسے چھولے کا دانہ ہے، چھولے کا دانہ بس، اس سے زیادہ بڑی نہ ہو، چھوٹے چنے کا دانہ ہو یا چھولے کا دانہ بس، اس سے بڑی نہ ہو۔ یہ دیوار ہے، یہ پوری دیوار ہے، یہ اس دیوار میں آپ کے کنکر دیوار پہ لگ جائیں یا دیوار سے پہ نہ لگے، لیکن اس کے ساتھ ایک باؤنڈری انہوں نے بنائی ہوئی ہے، اس باؤنڈری کے اندر آپ کے پتھر گرنے چاہیے۔ دیکھیں یہ ہے، اور دیکھیں یہ دیوار نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ باؤنڈری ہے، آپ نے یہاں سے کھڑے ہو کر کے رمی کرنی ہے، یہ پوری دیوار ہے، آپ کے کنکر اس دیوار کو لگنے ضروری نہیں ہے، اس باؤنڈری کے اندر گرنے۔ دیکھیں یہ، اچھا اس میں ایک اہم چیز یہ ہے کہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب یہاں سے آتے ہیں نا، اس جگہ پہ بہت رش ہوتا ہے، تو یہیں سے مارنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ دور ہوتے ہیں اور رش بھی ہوتا ہے، تو وہ پتھر باہر گر جاتے ہیں، اندر نہیں گرتے۔ دیکھیں یہ آدمی یہاں سے کنکر اکٹھے کر رہے ہیں، یہاں سے نہیں کرنے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب یہاں پہنچے تو آپ تھوڑا سا دور سے ایسے ہوتے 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 اس کنارے پہ آ جائیں، دیکھیں وہاں سے آپ آ رہے ہیں، وہاں سے یہ لوگ بالکل صحیح کر رہے ہیں، دیکھیں یہاں رش نہیں ہے، وہاں بہت رش ہوتا ہے، آپ نے وہاں سے تھوڑا سا گھوم کر کے اس جگہ پہ آنا ہے، اس جگہ پہ رش نہیں ہوتا، یہ بہت اہم نقطہ ہوتا ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں جی ہم وہاں پہنچے وہاں تو رش تھا، ہمیں دھکے لگ رہے تھے، تو اگر یہ طریقہ اختیار کریں گے کبھی آپ کو رش یہاں پہ نہیں ملے گا، چونکہ وہیں سے لوگ آ رہے ہیں اور وہیں پہ پتھر مار رہے ہوتے ہیں، تو آپ نے تھوڑا سا گھوم کر کے یہاں پہ آنا ہے، اس جگہ پہ آ کر کے یہ جو باؤنڈری ہے، یہ باؤنڈری کے ساتھ لگ کر کے آپ آرام سے کنکر ماریں گے، وہ آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ یہ دیکھیں یہ اس کی ایک سائڈ ہے، یہ وہ اس سائڈ ہے، تو یہاں سے لوگ آ کر کے مار رہے ہیں، جس طرف سے آ رہے ہوتے ہیں تو وہاں سے رش ہوتا ہے، یہاں سے رش ہوتا ہے، یہاں پہ رش نہیں ہوتا، وہ جو آخری کنارہ ہے اس پہ رش نہیں ہے۔ آپ نے اس دیوار کے ساتھ، اب تو انہوں نے چونکہ اس کو 3-4 منزلہ بنا دیا ہے تو اتنی مشکل نہیں ہوتی ہے۔ اس میں ایک اہم چیز یہ ہے کہ بعض اوقات خواتین ہوتی ہیں، وہ کہتی ہیں جی ہم تو وہاں نہیں جا سکتی ہیں، تو دیکھیں ایک اہم، بہت ہی اہم نقطہ میں عرض کرتا ہوں، یہ سب مردوں کے لیے، خواتین کے لیے، کہ جتنے حضرات حج پہ جا رہے ہیں تو وہ آج سے ہی واک شروع کر دیں، یہ بہت ضروری چیز ہے، اس لیے کہ ہم چلتے نہیں ہیں، وہاں ذرا سا چلتے ہیں طواف کرتے ہیں تو پھر پیروں میں درد ہو جاتا ہے اور وہ پین کلر سب کو لینا پڑتا ہے عمرے کے بعد، تو ابھی سے، ویسے بھی ہمیں روزانہ واک کرنی چاہیے، ہمارے ڈاکٹر امجد صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی 40 منٹ واک کرنا یہ فرض ہے ہر مسلمان کے لیے، یہ فرض ہے، جیسے نماز فرض ہے، روزہ حج فرض ہے، اس طرح کہتے ہیں یہ فرض ہے، ورنہ ان کی عمر 70 سال ہے اور نہ بلڈ پریشر ہے نہ شوگر ہے، کوئی دوائی نہیں کھاتے ہیں۔ تو ہم نے ان سے پوچھا ڈاکٹر صاحب آپ کی صحت کا راز کیا ہے، کہ صحیح غذا استعمال کرو، وقت پہ سو، وقت پہ جاگو اور واک کرو روزانہ، تو آپ کو کوئی بیماری نہیں ہوگی، یہ سب بیماریاں خود ہم لے کر آتے ہیں۔ اس لیے ہماری درخواست ہے کہ کم سے کم واک، خواتین سے بھی درخواست کروں گا، سب سے درخواست کروں گا کہ واک ابھی سے شروع کر دیں، تاکہ ان دنوں میں کیا ہوگا کہ جب ہم روزانہ چلیں گے تو پاؤں ہمارے کھل جائیں گے، وہاں آپ کو حرم میں چلنا پڑے گا، طواف میں چلنا پڑے گا، سعی میں چلنا پڑے گا، منا میں چلنا پڑے گا، اور
جمرات پہ چلنا پڑے گا، طواف زیارت کے لیے آپ کو چلنا پڑے گا، تو چلنا بہت ہوگا، پھر ذرا سا ہم چلیں گے تو پاؤں میں درد ہو جائے گا، تکلیف ہو جائے گی۔ تو یہ ہماری درخواست ہے، خواتین کو وہاں پہ ضرور لے کے جائیں۔ جو خاتون پاکستان سے منا پہنچی، اب منا سے وہ شیطان کو کنکر مارنے نہیں جا رہی ہے تو شیطان اس کو روک دیتا ہے کہ یہاں میرے پاس نہیں آنا، اور اس کو اس نے ضرور مارنا ہے، چونکہ حج میں یہ شیطان کو اگر آپ ماریں گے تو وہ مر جائے گا انشاءاللہ، پھر آپ کو زیادہ تنگ نہیں کرے گا، اور آپ نے اس کو مارا نہیں پھر یہاں آ کر کے تنگ کرے گا۔ تو یہ میری درخواست ہے کہ وہاں ضرور اس کو مارے، اور اس سے ڈرے نہیں اسے کہ بھی میں کیسے جاؤں گا، کچھ نہیں ہوگا۔ اب تو انہوں نے اتنا آسان کر دیا ہے، آپ اگر دوپہر کے وقت میں، جیسے پہلے دن اگر آپ ظہر کے بعد جائیں گے، آرام سے آپ ویل چیئر والے اپنے والدہ کو، والد صاحب کو ساتھ لے کے جائیں، وہ آرام سے خود، ہزاروں لوگ جا رہے ہوتے ہیں، ہزاروں، ایسا کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ تو خواتین، اچھا وہ آدمی اپنے کنکر نہیں دوسرے کو دے سکتا ہے جو ایسا ہو، جو کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتا، کوئی معذور ہے بالکل، اپاہج ہے، یا بالکل بستر پر لیٹا ہوا ہے، جو ویل چیئر میں وہاں جا سکتا ہے تو وہ جائے، لیکن اگر کوئی اتنا اس کو شدید بخار ہو رہا ہے کہ وہ کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتا، کھڑے ہو کے ایک قدم بھی نہیں چل سکتا، ویل چیئر پہ بھی اس کو کوئی لے جانے والا نہیں ہے، تو یہ عذر ہے، اس کی طرف سے کوئی دوسرا مار سکتا ہے، ورنہ خود جائے اور خود اس کو مارے۔ یہ اچھا، یہ جو پروسیس ہے پتھر مارنے کا، یہ 11 کو بھی ہوگا، 12 کو بھی ہوگا۔ یہ حج کا 5واں دن ہے، اس میں زوال کے بعد رمی کرنی ہے، پہلے چھوٹے شیطان، پھر درمیان شیطان، پھر بڑے شیطان۔ طواف زیارت کل بھی نہیں کیا تو آج مغرب سے پہلے کر لیں، آگے چلیں۔ یہ 12 تاریخ، اچھا اگر 12 تاریخ کو آپ نے، 12 تاریخ کو آپ نے اپنا حج مکمل کر کے واپس آنا ہے تو آپ آ سکتے ہیں۔ آپ 12 تاریخ کو کنکر مار کے سورج غروب ہونے سے پہلے منا سے واپس آ جائیں تو آپ کا حج مکمل ہو گیا۔ اور اگر آپ ایک دن اور رکیں گے، 13 تاریخ کو بھی آپ رمی کریں گے، شیطانوں کو کنکر ماریں گے، تو شیطانوں کو کنکر مار سکتے ہیں، اور اس کا ثواب بہت زیادہ ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک پتھر مارنے پر اللہ تعالیٰ ایک وہ گناہ معاف فرمائیں گے جو انسان کو ہلاک کر دے، وہ گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرماتا ہے۔ تو تیسرے دن بھی، چوتھے دن بھی ہم عرض کرتے ہیں، جو 13 ذی الحجہ ہے، اس میں بھی ظہر کے بعد رمی کر کے واپس آ جائے۔ اب 12 کو واپس آ گیا یا 13 کو حج مکمل ہو گیا، صرف آپ کو طواف ودا کرنا پڑے گا مدینہ منورہ جانے سے پہلے۔ جو حضرات حج کے فوراً بعد 14 ذی الحجہ کو مدینہ منورہ جا رہے ہیں، ان کو ہم یہ مشورہ دیتے ہیں کہ وہ طواف زیارت کے ساتھ ایک طواف اور کر لیں، اسی وقت طواف کر لیں۔ تو اگر وہ 13 کو نہ جا سکے رش کی وجہ سے، تو ان کا وہ طواف ودا ہو جائے گا۔ اگر طواف زیارت کے بعد کوئی خاتون عذر کی وجہ سے، معذوری کی وجہ سے اس نے طواف ودا نہیں کیا تو کوئی حرج نہیں، لیکن مرد نے اگر نہیں کیا تو اس پر دم آئے گا۔ اچھا ایک اور سہولت ہم بتاتے ہیں، وہ یہ کہ اگر 10 تاریخ کو یا 11 کو جیسے ہم طواف زیارت کے لیے گئے، طواف کرنے کے بعد تھک گئی، والدہ ہیں، کوئی اہلیہ ساتھ ہیں، بوڑھے بزرگ ہیں، وہ صحیح نہیں کریں تو کوئی حرج نہیں، بعد میں جن حضرات کا اسٹے مکے میں ہے وہ بعد میں کسی دن بھی جا کے صحیح کر سکتے ہیں۔ اور اگر خواتین کے ایام شروع ہو گئے تو وہ ایام میں بھی صحیح کر سکتی ہیں، لیکن وضو طواف کے لیے شرط ہے، ہر طواف چاہے نفل ہو فرض ہو، اس میں وضو کے بغیر طواف نہیں ہوگا۔ خدا نخواستہ اگر بیچ میں وضو ٹوٹ جائے تو آپ طواف چھوڑ دیں اور آ کر کے آپ دوبارہ وضو کر کے، اگر 4 چکروں سے کم ہوئے ہیں تو آپ دوبارہ سے کریں گے، اور اگر 4 سے زیادہ ہو گئے، 4-5 ہو گئے، تو پھر آپ اسی کو کنٹینیو کر دیں۔ اور صحیح میں اگر کسی کا وضو ٹوٹ گیا تو کوئی حرج نہیں، دوبارہ وضو ضروری نہیں ہے، کر لیں گے تو اچھا ہے۔ خواتین کے ایام ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، وہ صحیح کر سکتی ہیں، چونکہ وہ اس سے باہر ہے، وہ حرم کی حدود سے باہر ہے۔ تو اگر کسی نے 10, 11, 12 تاریخ کو طواف زیارت تو کیا مگر صحیح نہیں کی، تو صحیح وہ بعد میں کر سکتے ہیں مکے میں کسی بھی دن۔ تو یہ حج کا پروسیس مکمل ہو گیا، جو اہم باتیں تھیں وہ ساری میں نے عرض کر دیں۔ اگر اب کسی بھائی کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو وہ سوال کر سکتے ہیں، وہ میرے کارڈ بھی تقسیم کر دیں گے۔ آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ جب ہم مزدلفہ میں ہوں گے تو ہمیں کنکریاں 49 اٹھانی ہیں اگر ہم نے 3 دن تک رمی کرنی ہے، تو یہ تو تعداد بالکل پوری بنتی ہے، کیونکہ پہلے دن 7 کنکریاں ہیں، پھر 21 کنکریاں اور پھر 21 کنکریاں۔
لیکن سنا یہ کہ کنکریاں جب آپ 49 اٹھاتے ہیں تو بعض دفعہ لے جاتے ہوئے بعض دفعہ جب پھینکنے زیادہ اٹھا لیں کوئی مسئلہ زیادہ اٹھا سکتے کوئی حرج نہیں ہاں یہ بڑا کوئی حرج زیادہ اٹھا سکتے شکریہ کوئی مسئلہ السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی میں دو سوال ہیں ایک دم کے لحاظ سے ہے اور ایک ہے طواف زیارت یا طواف الوداع دم کے اس میں آپ نے بتایا دو وجوہات تو بتا دی تھیں اس کے اندر میں بتایا کہ دم اس وجہ سے واجب ہو جائے گا آپ کیا اس میں وضاحت اور کر سکتے ہیں کن کن وجہ کن کن ریزن سے دم آپ کے پاس آ سکتا ہے اور کیا دم ہمیں دیر اینڈ دین ادا کرنا ضروری ہے اس میں اچھا دیکھیں نا دم جو ہے جو احرام کی پابندیاں ہیں اس نے اس احرام کی پابندیوں میں کوئی غلطی کر لی مثلا بال اس نے کاٹ دیے مونچھوں کے بال کاٹ دیے یا سر کے بال اس نے کاٹ دیے احرام کی جو پابندیاں تھیں اس نے سلا ہوا کپڑا پہن لیا سر ڈھک لیا چہرے پہ کپڑا ڈال دیا یا اس نے 25% بال مونچھوں کے کاٹ دیے سر کے کاٹ دیے ناخن کاٹ دیے خوشبو لگا لی تو یہ جو احرام کی پابندیاں ہیں اس میں کسی نے غلطی کی یا اس نے مزدلفہ کا وقوف چھوڑ دیا یا اس نے جو طواف ودا تھا وہ چھوڑ دیا تو ان صورتوں میں دم آئے گا مثال کے طور پر عام طور سے جیسے لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی بال گر گئے ایک دو بالوں کے گرنے پہ یہ تو معاف ہے اچھا یہ ایک کارڈ ہے اس میں ہم نے حج کا پورا پروسیس دیا ہوا ہے یہ پانچوں دن کا ہر دن کا آپ کو جیسے آپ 8 کو کیا کریں گے 9 کو کیا کریں گے 10 کو کیا کریں گے وہ آپ کو آسانی ہے آپ فوراً اس کو پڑھ لیں گے تو آپ کو سہولت ہو جائے گی جو مثال کے طور پر ایک دو بال آپ کے گر گئے یہ کوئی حرج نہیں تین یا اس سے زیادہ بال ہوں تو اس پہ آپ 10-15 ریال صدقہ دے دیں لیکن اگر 25% بال کاٹ دیے آپ نے اتنے بال گر جائیں جو 25% اتنے تو گرتے نہیں ہیں تو 25% بالوں کے کٹنے پر یا گرنے پر پھر دم آئے گا تو یہ دم کا مختصر میں نے خلاصہ بتا دیا دوسرا آپ نے طواف زیارت کا عرض کیا تو طواف زیارت میں نے عرض کیا کہ 10 تاریخ کی صبح سے لے کر 12 تاریخ کے سورج غروب ہونے تک کر سکتے ہیں لیکن اگر کسی نے نہیں کیا تو 13-14 کو کر لے گا مرد اور اس پر دم آ جائے گا اور وہاں پہ کیا ہمیں اپنے گروپ لیڈر کو انفارم کرنا پڑے گا وہاں پہ وہ ترتیب بن جائے گی انشاءاللہ وہ وہاں پہ آپ جب جائیں گے نا اچھا قربانی کے لیے پچھلے سال بھی الحمدللہ بھائی فرقان صاحب کو اللہ جزائے خیر دے انہوں نے انتظام کیا تھا تو یہیں سے انتظام ہو جائے گا جو حضرات اپنی قربانی وہاں کرنا چونکہ سبھی حج تمتع یا قران والے ہوں گے تو وہ اپنی قربانی کے لیے یہیں پہ وہ پیسے جمع کرا دیں گے اور وہ ان کو نمبر مل جائے گا وہ نمبر اپنے پاس محفوظ رکھیں گے جب 10 تاریخ کو وہ کنکر ماریں گے تو ان کو فون نمبر ملا ہوا ہوگا اس فون نمبر پہ وہ اطلاع کریں گے کہ جی ہم نے رمی کر لی شیطان کو ہم نے کنکر مار لی ہے پھر وہ 2-3-4 گھنٹے لگتے ہیں اس میں اصل میں وقت لگتا ہے 5-6 گھنٹے بھی لگ جاتے ہیں جب وہ وقت مکمل ہو جائے گا آپ کی قربانی ہو جائے گی وہ آپ کو اطلاع دیں گے پھر آپ نے بال منڈوانے پھر احرام کھولنا ہے آخری سوال ہے اس میں طواف زیارہ پہ ہم نے کہا تھا کہ ایک طواف کرنے پہ صحیح بھی کرتے ہیں کیا طواف الوداع پہ جب کریں گے اس میں بھی صحیح کرنا لازم ہے طواف زیارت میں اور عمرے کے طواف میں صحیح ہے بس طواف وداع میں صحیح نہیں ہے طواف وداع میں صرف چکر لگانے صحیح نہیں ہے نفلی طواف میں بھی صحیح نہیں ہے دیکھیں طواف عمرے کا ہو تو اس میں طواف اور صحیح دونوں ہیں طواف زیارت ہو تو اس میں طواف اور صحیح ہیں لیکن کوئی نفلی طواف آپ کر رہے ہیں یا طواف وداع کر رہے ہیں تو اس میں صحیح نہیں ہے جی یہ مزدلفہ کی تھوڑی ٹائمنگ ایک بار آپ دوبارہ بتا دیں کہ مزدلفہ میں کتنا اسٹے کرنا ہے دوسرا ایک کوشچن یہ کہ جو دم وہاں ہم جو طواف کے بعد حج کے بعد ہم جو قربانی کرتے ہیں اس قربانی کے بعد اپنے اس ملک میں کیا قربانی کرنا ہم پہ فرض ہے یا وہی قربانی ہے ہاں ٹھیک ہے دیکھیں مزدلفہ میں میں نے عرض کیا کہ اصل وقت جو ہے صبح کی اذان سے لے کر سورج طلوع ہونے کے 15 منٹ پہلے تک کا ہے یہ اصل وقت ہے اگر کوئی صبح کی اذان سے لے کے سورج طلوع ہونے تک کے وقت میں نہیں پہنچا تو اس کا وقوف مزدلفہ نہیں ہوگا ٹھیک ہے اگلی گزارش اگلی دو باتیں میں عرض کر رہا ہوں دونوں بڑی اہم ہیں سب سے اس کا تعلق ہے مردوں سے بھی خواتین سے بھی ذرا توجہ سے سنیے گا وہ بات یہ ہے کہ ہم حج میں مسافر ہوں گے یا مقیم یہ مسئلہ ہے حج میں ہم مسافر ہوں گے یا مقیم چونکہ ہمارا گروپ جتنا بھی ہے پورا گروپ جو ٹریول کر رہا ہے یہ منا میں جانے سے پہلے پہلے ہمارے 15 دن سے کم ہیں تو ہم سب مسافر رہیں گے چونکہ ہم منا چلے جائیں گے منا کے بعد جب واپس آئیں گے تو بھی ہمارے 15 دن کا جو حضرات 20 دن کے لیے جا رہے ہیں 25 دن کے لیے جا رہے ہیں ان سب کو 15 دن پورے حج سے پہلے نہیں مل رہے ہیں تو ہمارا پورا گروپ چاہے مرد ہوں عورتیں ہوں وہ سارے کے سارے مسافر ہیں وہ سب مسافر ہیں اس وجہ سے ہمیں
اگر جب ہم مسجد میں ہوں گے تو ہم نماز پوری پڑھیں گے، ہم پوری نماز امام صاحب کے ساتھ پڑھیں گے حرم شریف میں یا اس میں، اور اگر ہم کمرے میں ہیں کسی وجہ سے ہم نماز نہ پڑھ سکے، یا خواتین کمروں میں جیسے نماز پڑھیں گی تو وہ نماز سفر والی پڑھیں گی. جی مولانا جی صاحب جی جی یہ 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 ایک منٹ جی، ایک بات تو میں نے یہ عرض کر دی کہ ہمارا پورا گروپ جو ہے وہ مسافر ہوگا، اس لیے ہم دو رکعت نماز پڑھیں گے، اگر امام دو پڑھا رہے تو دو، امام چار پڑھا رہے تو چار. دوسری گزارش یہ کہ چونکہ ہم مسافر ہوں گے تو ہم پر پاکستان والی قربانی واجب نہیں ہوگی، لیکن اگر کوئی کرے گا تو اسے ثواب ملے گا، واجب نہیں ہے، کر لیں تو ثواب ملے گا، نہیں کریں گے تو گناہ نہیں ہوگا. 2015 میں حج کیا تھا، نیت باندھی تھی تمتو کی، حج تمتو کی، لیکن پیریڈ بہت شارٹ تھا تو دو دن پہلے پہنچے تھے تو عمرہ کر لیا تھا. عمرہ کے بعد جو ہے نا احرام تو اتارا نہیں تھا، تو پھر جو ہے وہ منا کے لیے جو ہے نا ریکویسٹ آ گئی تو منا ہم لوگ چلے گئے تھے. تو اس دوران جو ہے 2015 میں کوئی گڑبڑ تو نہیں میری طرف سے؟ یعنی آپ نے یہاں سے تمتو کی نیت کی؟ دو دن تھے میرے پاس وہاں پر مکہ میں، تو تمتو کی نیت کی یہاں سے؟ ہاں جی، وہ احرام اتارا نہیں اور پھر اسی عمرہ کرنے کے بعد اسی احرام میں جو ہے منا چلے گئے تھے. نہیں یہ تو صحیح نہیں ہوا نا، چونکہ آپ نے تمتو کے بعد تو احرام اتار لینا چاہیے، دوبارہ نیت کرنی ہوگی. اچھا آپ بعد میں پھر آخر میں انشاءاللہ اس کا کوئی حل بتاؤں. یہ پہلا سوال تھا. جی دوسری بات یہ کہ دو حصے ہیں دوسرے سوال کے، پہلا تو یہ کہ حج بدل کے جو ہے تھوڑی نیت دہرا دیں، کس طرح سے کرتے ہیں حج بدل کے لیے؟ جیسے کسی کی والدہ یا مرحومین کے لیے وہ کرنا چاہتے ہیں تو جب احرام باندھیں گے تو اس وقت یہ کہیں گے کہ یا اللہ یہ حج میں کر رہا ہوں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنا حج ہو چکا ہو. جس نے اپنا حج کر لیا ہے اب وہ اپنی والدہ والدین کسی کے لیے یا کسی مرحومین میں سے کسی کے لیے کر رہے ہیں تو نیت کریں گے کہ یا اللہ یہ جو میں حج کر رہا ہوں اس کا ثواب میری والدہ کو میرے والد کو پہنچا دیں. تو گورنمنٹ کی پالیسی کی وجہ سے یہ ایسا ہو رہے گا، لیکن دل تو ہمارا چاہ رہا تھا کہ ہم ہر سال جائیں، بار بار جائیں، اور نیت تو دل میں تو وہی تھی، لیکن جب سلوشن پوچھا ٹریول ایجنٹ سے تو انہوں نے کہا ایک طریقہ کار یہ ہے کہ حج بدل کر لیں، لیکن آپ فزیکلی اور فائنینشلی اور محنت جو ہے سب آپ کریں گے تو اللہ تعالیٰ تو آپ کی نیت دیکھ رہے گا. لیکن جو لے کے جانا حکومت کی پالیسی کی وجہ سے آپ کے ساتھ یہ مجبوری ہے تو یو کین ڈو ان دس. ٹھیک ہے، دیکھیں جو حج بدل کرے گا نا تو اس کو اپنے حج کا بھی ثواب ملے گا اور جس کی نیت کر رہے اس کو بھی ثواب ملے گا، دونوں کو ثواب ملیں گے، ثواب اس کو اپنا ملے گا اور جس کے لیے حج بدل کر رہے اس کو بھی ثواب ملے گا. 8 ذی الحج کو جو احرام باندھنا ہے مینا جانے کے لیے، یہ عزیزیہ سے باندھنا ہے یا اس کے لیے میقات جانا ضروری؟ نہیں نہیں، 8 ذی الحجہ کو جو حرم احرام باندھیں گے وہ اپنے کمرے سے باندھیں گے، اپنی بلڈنگ سے باندھیں گے. عزیزیہ سے؟ جی عزیزیہ سے، جو مکے میں رہیں گے وہ مکے سے باندھیں گے، جو عزیزیہ میں ہوں گے وہ عزیزیہ سے باندھیں، اس کے لیے میقات جانا ضروری نہیں. شیطانوں کو جو مارنا ہے اس کے بعد دعا کرنی ہے کیسے اور کہاں؟ پہلے دن جو صرف دیکھیں جس دن تینوں شیطانوں کو ماریں گے تو اس دن پہلے اور دوسرے شیطان کو کنکر مارنے کے بعد دعا کریں گے، اور تیسرے شیطان کو جس دن مارنا ہے جیسے 10 تاریخ کو یا کسی بھی دن، بڑے شیطان کو کنکر مارنے کے بعد دعا نہیں ہے. اس کا طریقہ یہ ہے جیسے یہ شیطان ہے تو بائیں طرف ہو کر کے تھوڑا سا قبلے کی طرف رخ کر کے، اچھا خاصا انہوں نے بڑے بڑے ستون بنائے ہوئے ہیں، وہاں پہ بہت سارے لوگ دعا بھی کر رہے ہوتے ہیں، تو ایک سائڈ پہ کھڑے ہو کر کے وہاں جا کے دعا کریں، یہاں قریب میں وہ چھوڑتے بھی نہیں. جی حج کا احرام 8 تاریخ کو ہی باندھیں یا اس سے پہلے باندھ سکتے ہیں؟ 8 تاریخ کو باندھے پہلے باندھیں گے تو پھر دوبارہ وہ حج کی پابندیاں شروع ہو جائیں گی، احرام کی احرام لمبا ہو جائے گا، اور سنت 8 تاریخ کو ہے. میڈیسن کے حوالے سے کوشچن تھا، اگر کسی کو سانس لینے کا کوئی ایشو ہے اور وہ کوئی انہیلر استعمال کر رہے ہیں یا کر رہے ہیں، اب اس میں تو اسمیل آئی تھنک ہوگی، اور ہر طرح کی میڈیسن میں کوئی نہ کوئی اسمیل تو ہوتی ہے، تو کیا ڈیورنگ دا حج اور عمرہ وہ استعمال نہیں کر سکتے؟ وہ دکھا دیں ہمیں نا، دوائی دکھا دیں گے تو پھر ہم اس کو دیکھ کے بتائیں. کوئی بھی میڈیسن ہے؟ دیکھیں ایک تو وہ میڈیسن ہے جس میں عام جیسے کوئی پولیفیکس وغیرہ یا اس طرح کی ٹیوب ہوتی ہے تو اس میں تو کوئی ایسی خوشبو نہیں ہوتی ہے، لیکن اگر وہ ایسی ہے کہ واقعی اس میں خوشبو ہو تو ہم دیکھ کے بتائیں گے آپ کو کہ یہ خوشبو والی ہے یا یہ نہیں ہے. ہمیں یہ آپ کو دکھانی ہوگی یا جی مجھے دکھا دیں؟ ٹھیک وہ میں دیکھ کے بتا دوں گا. ابھی تھوڑا سا وقت اگر خواتین کو دے دیا جائے، ان کے سوالات آ جائیں. حج میں کیا سن بلاک استعمال ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اگر اس میں خوشبو نہیں ہے تو استعمال کر سکتے ہیں. جی میرا سوال یہ ہے
کہ عورتوں کے لیے جو ہے دو پٹیوں کی چپل کہاں کہاں پہننا ضروری ہے, اور ہم چاہیں اگر جاگرز لے جانا تو کیا ہم جاگرز لے کے جا سکتے ہیں, اور وہ ہم کہاں کہاں استعمال کر سکتے ہیں؟ عورت کے لیے چپل نہیں ضروری ہے, عورت کے لیے احرام میں جو عام جوتے ہیں اپنے, جو بھی جوتے استعمال کریں, مطلب ان کے لیے چپل نہیں ضروری, وہ ہڈی دکھنا ضروری نہیں ہے اس میں. ہاں نہیں نہیں, وہ جوتے استعمال کریں, جوتے ہیں, جوگر ہیں, جو بھی استعمال کریں, ان کے لیے جوتوں کی کوئی یعنی چپلوں کی پابندی نہیں ہے. اور میرا دوسرا سوال یہ تھا کہ میدان عرفات میں, جیسے کہ آپ نے کہا تھا کہ عورتوں کو اگر مسجد میں جگہ نہیں ملتی ہے تو وہاں قصر نماز نہیں پڑھنا ہے, پوری پوری نمازیں الگ الگ پڑھنی ہیں, تو کیا یہ میں صحیح سنا میں نے یا کچھ اور ہے بات؟ جی یہی ہے. اچھا. کیونکہ خواتین تو وہاں, تو مردوں کا جانا بڑا مشکل ہوتا ہے, تو خواتین کا تو بہت مشکل ہوتا ہے, بہت رش ہوتا ہے, اصل میں پہنچنا مشکل, اور ایک ایک میل ایک کلو میٹر تک صفیں بنی ہوئی ہوتی ہیں, اور راستے وہ بلاک ہو جاتے ہیں, پانی گرا ہوا ہوتا ہے, آدمی نماز بھی نہیں پڑھ سکتا, سجدہ بھی نہیں کر سکتا, اور جانا مشکل آنا مشکل. اس لیے ہم تو مردوں کو بھی یہی عرض کہتے ہیں کہ اپنے خیمے میں نماز پڑھیں, اور چونکہ ہم سب مسافر ہوں گے تو قصر پڑھیں گے, اور زور اپنے وقت پہ, اثر اپنے وقت پہ پڑھیں. اچھا, یہ طواف زیارت جو آپ نے بتایا تھا کہ طواف زیارت کے ساتھ ودائی طواف ملا کے کر لینا چاہیے, تو طواف زیارت جب ہم کریں گے تو صحیح بھی کرنا ہے اسی وقت بھی؟ جی, طواف زیارت کے ساتھ صحیح بھی کرنی ہے, پہلے طواف زیارت طواف کر لیں, صحیح کر لیں, پھر ایک طواف کر لیں, سات چکروں کا طواف کر لیں. بہت بہت شکریہ. سوال ہمارا یہ تھا کہ عورتیں جو احرام باندھتی ہیں وہ سر کا اسکارف ہے, اگر وضو کے دوران کیا وہ اسکارف اندر کا کھل سکتا ہے یا اس کے اوپر سے؟ تو میں نے عرض کر دیا کھل جائے, وہ تو کھولیں گے نا, چونکہ اس پہ مسح کرنا ضروری ہے, تو اگر وہ اسکارف نہیں کھولیں گی تو مسح کیسے ہوگا؟ تو وہ تو ایک طرح کا احرام ہے نا, وہ کھل سکتا ہے. نہیں نہیں, کوئی حرج نہیں, مرد بھی جیسے احرام کی چادریں تو کھول سکتے ہیں, عورت بھی کھول سکتی ہے. احرام کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ہر وقت بندہ رہے سر پہ, جیسے سونے کے لیے عورت سو رہی ہے اور سر کھول کے, کوئی وجہ ہے کہ سر کھول کے سو رہی ہیں تو کوئی بات نہیں. شکریہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مولانا صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ طواف کے دوران کعبہ کو نہ دیکھنا کیوں ضروری ہے؟ آپ نے کہا کہ کعبہ کی طرف آپ نے, ہم نے اس کی وجہ اصل میں یہ ہے کہ کعبہ جو ہے نا وہ ہمارے سامنے نہیں ہوگا, جیسے ہم یہ طواف کر رہے ہیں کعبہ ہمارے رائٹ پہ ہوگا, تو اب اگر آپ ایسے چلیں گے نا تو ٹکرا جائیں گے لوگوں سے, لوگوں سے ٹکرا جائے, آپ کو راستہ نہیں نظر آئے گا, آپ نے جانا ایسے اور آپ دیکھ رہے ہیں ادھر, تو آپ ٹکرا جائیں گے لوگوں سے, جیسے کوئی آدمی آگے گاڑی چلا رہا ہے اور سائڈ کے شیشے میں دیکھ رہے تو ٹکرائے گا, یہ وجہ ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جب یہ عمرہ کرتے ہیں اس کے بعد مرد حلق اور قصر کرتے ہیں, اور عورتوں کو جو ہے وہ صحیح کے بعد جو ہے اپنے بال کٹوانے تھے, آپ نے کہا تین حصے کرنا چاہیے, آگے کے بال اور پیچھے سے دو حصے کر کے تین حصے, جب ہم یہ تین حصے کریں گے تو ہمارا تو ستر وہاں پہ مرد بھی ہوں گے کھلا ہوگا, تو یہ بے پردگی میں نہیں. گھر پہ آ کے کریں نا, اپنے کمرے میں, خواتین تو وہاں بال, مرد بھی مطلب کسی دکان میں جا کے کریں گے, تو اپنے ساتھ خواتین ایک چھوٹی سی قینچی لے جائیں, اور گھر میں آ جائیں تو دوسری خواتین کو کہہ دیں کہ بھئی میرے بال کاٹ دیں, اور اگر کوئی خاتون نہ ہو تو اپنا محرم ہو تو وہ کاٹ دیں. دوسرا سوال یہ ہے کہ جب حج کا احرام باندھیں گے تو وہ پانچ دن کا احرام ہوگا, تو اس دوران جو خواتین اپنی میڈیسنز لیتی ہیں, کیونکہ ٹائمنگز یہ ہیں کہ آپ کو شارٹ ریسٹ ملتا ہے, اور کبھی اچانک نیند آ جاتی ہے, آپ عبادت کرتے کرتے بھی سو جاتے ہیں, آنکھ لگ جاتی ہے, تو احرام کی حالت میں نیند آ گئی اور چہرے پہ اگر کوئی ہاتھ یا کپڑا لگ گیا تو اس صورت میں دم آئے گا یا صدقہ ہوگا؟ دیکھیں, اگر 12 گھنٹے جانا وقفے سے, جیسے 1 گھنٹہ 2 گھنٹے پھر 3 گھنٹے, ایک دن میں 12 گھنٹے مسلسل, یا 24 گھنٹے میں سے 12 گھنٹے اگر کپڑا لگا رہے, جیسے ساری رات لگا رہا 12 گھنٹے, تو پھر دم آئے گا. عام طور سے اتنا نہیں ہوتا, گھنٹہ ڈیڑھ دو گھنٹے ہوتے ہیں, تو اس میں صدقہ دے دیں, 10 ریال 15 ریال 20 ریال, ویسے بھی حج میں صدقہ دے دیا کریں, اس نیت سے کہ اللہ جو کمی ہو گئی ہے اسے پورا فرما دیں, تو وہ صدقہ دے دیں. دم اس صورت میں آئے گا کہ جب 12 گھنٹے آپ کا چہرہ جو ہے وہ چھپا رہے. جی السلام علیکم. مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ عورتیں کلر میں احرام پہن سکتی ہیں؟ جی پہن سکتی ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. السلام علیکم. جی مجھے یہ پوچھنا تھا کہ نابالغ بچوں کے لیے بھی احرام ضروری ہے, اور ان کے لیے بھی وہی شرائط ہے؟ ہاں, ان کے لیے شرائط وہ نہیں ہے, احرام تو آپ ان کو پہنا دیں, اور ان کے احرام کو باندھ بھی سکتی ہیں, اگر ان سے احرام کی غلطی ہو جائے تو وہ معاف ہے. صحیح. اچھا, اور لیڈیز اگر احرام کے طور پہ عبایا پہنتی ہیں تو ان کو پانچوں دن وہی عبایا پہننا ہے یا وہ بدل سکتی ہیں؟ بدل سکتی ہیں. شکریہ. بدل.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولانا صاحب نے آپ کو مناسک کے بارے میں کافی چیزیں بریف کر دی، ماشاءاللہ کوشچن آنسر سیشن بھی ہو گیا. اگین میں ریپیٹ کروں گا کہ سوال آتے رہیں گے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، پوچھتے رہیں، سمجھتے رہیں، بار بار پوچھیں، کوئی حرج نہیں ہے. اور یہ حج کے سفر کے اندر جو ہماری سیریسنس ہے، یہ دکھائے گا کہ جی ہم واقعی کتنا فوکس ہیں، کتنا سیریس ہیں کہ ہمارا حج جو ہے وہ اس کے پراپر مناسک پورے ہو جائیں. دیکھیں، یونیورسل برادرز پرائیویٹ لمیٹڈ اور کا جو مقصد ہے کہ آپ کو پورے حج کے سفر کے اندر سروسز پرووائڈ کریں، جس کے اندر اکوموڈیشن ہے، منا ہے، ٹرانسپورٹ ہے، یہ ساری ساری چیزیں بھی اسی لیے ہیں کہ ہم مناسک کو پورے طور پر ادا کر سکیں. یہ بات تو ہم سمجھ لیں کہ یہ کوئی سفر کوئی لیجر ٹریول نہیں ہے، کوئی لگژری ٹریول نہیں ہے، کوئی ہم گھومنے نہیں جا رہے، بلکہ ایک مقصد کے جا رہے ہیں. تو جہاں بھی اگر کوئی ایسی سچویشن ڈیولپ ہو گئی سفر کے اندر جہاں کمفرٹ اور سہولت اور لگژری کمپرومائز ہو رہی ہے اور مناسک کو ہمیں اچیو کرنا ہے، تو ہم سروسز کو کمپرومائز کریں گے، مناسک کو پورا کرائیں گے. مناسک کو کمپرومائز کر کے کہ جی حاجیوں کو سہولت ہو جائے، مزدلفہ میں نارملی لوگ دیکھیں گے، جیسے انہوں نے کہا کہ جیسے سب لوگ کر رہے ہیں ویسا نہیں کرنا. بہت سے گروپس دیکھیں گے بیچاروں کو علم نہیں ہوتا بعضوں کو کہ وہ وقوف سے پہلے ہی چلنا شروع ہو جاتے ہیں اس چکر میں کہ جی وہ کنکری پہ رش کم ہوگا جی تو ہم جلدی نکل جاتے ہیں اور ہم فجر سے پہلے ہی منا پہنچ جاتے ہیں. ہم وقوف کریں گے مزدلفہ کا، اور وقوف اگین فجر کا وقت داخل ہونے کے بعد ہوتا ہے، دعا کریں گے. ٹھیک ہے، اس کی وجہ سے شاید ہم ایک دو نہیں کچھ لاکھ لوگوں کے پیچھے بھی ہو جائیں، شاید ہمیں کنکری مارنے میں دو گھنٹے زیادہ لگ جائیں، لیکن ہم ایک مقصد کے لیے گئے ہیں، ہم مقصد کو کمپرومائز نہیں کریں گے سہولت کے اعتبار سے. تو ایک تو یہ ہمارا فوکس ہمارے جو ہے وہ ذہن میں ہونا چاہیے سفر کے لحاظ سے. دوسری بات، ہم کسی کے وہاں اصلاح کے لیے نہیں جا رہے ہیں. انفارچونیٹلی وہاں جانے کے بعد لوگ سعودی سسٹم کو امپروو کرنے کے چکر کے اندر سوچنے بیٹھ جاتے ہیں، یہ یوں نہیں، سعودی یوں کرتے تو یوں بہتر تھا، یہ روڈ ون وے نہیں ہوتا، یہ ٹو وے ہوتا تو بہتر تھا، یہ نظام. اب وہ سالوں سے ایک چیز چلا رہے ہیں، ان کے سامنے ایک بگ پکچر ہے، لاکھوں آدمی کی وہ موومنٹ دیکھ رہے ہیں، ڈفرینٹ نیشنلٹیز دیکھ رہے ہیں. ان کے سامنے نہ ہم سے پوچھا جا رہا ہے، نہ ہماری ایڈوائس کی کوئی رائے ہے. ہم تو اس کی کوشش کریں کہ ہم جس کے لیے گئے ہیں وہ ہمارے مناسک کس طرح سہولت سے پورے ہو سکیں. صحابہ حضور کے پاس آتے تھے، ایک روایت میں یوں آیا، اس کا خلاصہ مفہوم ہے کہ ہم حج کے ایام میں، حج کے دنوں میں ہم سے یہ عمل رہ گیا، یہ کمی ہو گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوال پوچھتے تھے، اس کے جواب میں اس کا خلاصہ مفہوم ہے کہ تیری ذات سے کسی مسلمان کو تکلیف تو نہیں پہنچی، تیری ذات سے کسی مسلمان کو تکلیف تو نہیں پہنچی. وہ کہتے ہیں نہیں، تکلیف نہیں پہنچی. تو وہ جو مسئلہ ہوتا ان کو بتا دیتے، لیکن فوکس یہ ہے کہ ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. جتنے لوگ وہاں ہیں ہمیں بھی اللہ نے بلایا ہے، اور جتنے لوگ وہاں ہیں سب اللہ کے مہمان ہیں. ہم اپنی ذات سے نہیں جا رہے، ہم اپنے پیسے کی طاقت سے نہیں جا رہے، ہم اپنی سمجھ اپنی قوت سے نہیں جا رہے، جیسے مولانا نے بھی عرض کیا، یہ ہم اللہ کے بلائے ہوئے مہمان ہیں. اور اللہ رب العزت سے ہمیں آخری وقت تک دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ ہمیں پہنچا دے. دو سال پرانی بات ہے، ہمارے ساتھ جو معلم عرفہ کے دن میرے پاس جو ہمارا معلم تھا وہ آیا اور کہنے لگا کہ آپ کی وائف ساتھ ہیں. میں نے کہا ہاں جی وائف ساتھ ہیں. تو کہنے لگا کہ مالدیوس ملک کا پریزیڈنٹ آیا ہوا ہے حج پہ اپنی بیوی کے ساتھ، اور عرفہ میں آنے سے پہلے اس کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ ایڈمٹ ہے ہاسپٹل میں، اور اس کی بیوی جو ہے اس کو ہم عرفات لے کر آئے ہیں. تو اپنی وائف کو بولیں ذرا اس سے بات کر لے. اور اس کا شوہر جو ہے جو پریزیڈنٹ آف مالدیوز حج کے لیے آیا لیکن وہ عرفہ نہیں پہنچ سکا. تو کسی کا نہیں پتا، مطلب یہ فیکچوئل ہم مطلب اس چیز کو ایک تو ہے ہمارا یقین، اور یقین واقعی اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ انسان نہ دیکھے بھی اس پہ اعتبار کرے. لیکن چونکہ ہر سال الحمدللہ اللہ رب العزت اپنے راستے میں قبول کرتا ہے اور حج پہ جاتے ہیں، تو یہ چیزیں ہم فزیکلی دیکھتے ہیں. لوگ چیزیں سالوں سے پلان کر رہے ہوتے ہیں، لاسٹ مومنٹ میں ڈراپ ہو جاتا ہے، کوئی لاسٹ مومنٹ میں ارادہ کرتا ہے پہنچ جاتا ہے، کوئی عرفہ کے دن وہاں ہونے کے باوجود حج نہیں کر سکتا. تو یہ اللہ کی طرف سے بلاوا ہے. تو ایک تو ہم اس کی کوشش کریں کہ جتنے بھی لوگ وہاں ہیں وہ سب کے سب اللہ کے مہمان ہیں، ہمیں ان کو اللہ کا مہمان سمجھ کے ٹریٹ کرنا چاہیے. جیسے ہمارا کوئی بڑا ہے وہ کہتا ہے جی میرا گیسٹ ہے، ٹیک کیئر آف ہم.
اس کا خیال کرنا، تو ہم اس تعلق کی وجہ سے اس کا خیال کرتے ہیں. ایسے یہ سارے اللہ کے مہمان ہیں. بعض لوگ علم نہ ہونے کی وجہ سے کسی دیکھیں بہت سے 99% لوگ ایسے ہوتے ہیں جو پوری لائف ٹائم سیونگ جمع کر کے حج پہ جا رہے ہوتے ہیں. ان کا فرسٹ اینڈ دا لاسٹ شاٹ ہوتا ہے. ان کو پتا ہوتا ہے ہم کبھی نہیں آ سکیں گے واپس حج پہ یا عمرے کے اوپر. ان کے ایموشنز بڑے ہائی ہوتے ہیں، کرنٹ بڑا ہائی ہوتا ہے. وہ بہت سی چیزیں ایسی کر رہے ہوتے ہیں جو کہ ان کو نہیں کرنی چاہیے. لوگوں کو دھکا دے کے جا رہے ہوتے ہیں، پھلانگ رہے ہوتے ہیں آپ کے اوپر سے نماز پڑھنے کے لیے، حضرت پر جا کے دھکا دے رہے ہوتے ہیں. لیکن ہمیں ان کے اس جذبے کو ریگارڈ کرنا چاہیے اور ان کو اگنور کرنا چاہیے. بن مجھے کہ ہم ان پہ غصہ کریں، بن مجھے کہ تمہیں یہ نہیں پتا، تم نے کوئی سیکھا نہیں ہے، بغیر بتایا آ گئے، بغیر سیکھے. یہ اسلام ہے، یہ وہ جگہ نہیں ہے کہ جہاں ہم کسی کو سکھا سکیں یا بتا سکیں. تو ہر آدمی کو آپ نے اکوموڈیٹ کرنا ہے. دوسری بات یہ کہ پوری زندگی ہی الحمدللہ اتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں الحمدللہ، مطلب اللہ نے اچھا رہنے کو دیا ہے، اچھا گھر دیا ہے، اچھا سونے کا بستر دیا ہے، اچھا کھانے کو دیا ہے، ٹھیک ہے جی، اور ساری سہولتیں، سواریاں دی ہیں، ساری سہولتیں دی ہیں. یہ حج کے سفر میں ہم ان چیزوں کو اکوائر کرنے نہیں جا رہے ہیں. ہم ایسے لوگ نہیں ہیں جن کو اللہ نہ کرے کہ کوئی کھانے کی سہولت میسر نہیں ہے، یا کہ ہم جلدی کریں بوفے، پہلے کھانا ہمیں مل جائے، بستر ہمیں مل جائے، بس میں ہم پہلے چڑھ جائیں، ٹھیک ہے جی، کنکری ہم سب سے پہلے میں نہیں. یہ ساری چیزوں میں ہم کہیں گے کہ جی ہم پیچھے ہیں، پہلے دوسرا ہے. بھائی یہی تو مشق کے لیے ہم جا رہے ہیں، باقی تو پوری زندگی پڑی ہے ان چیزوں کو انجوائے کرنے کے لیے اور ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے. تو جب ہر آدمی اس کی کوشش کرے گا کہ دوسرا آدمی سروسز میں مجھ سے آگے ہو جائے، تو آٹومیٹکلی پورا سفر سب کا بہت سہولت سے ہو جائے. آج پورے حج کے سفر کے اندر جو پرابلم آتا ہے یا جس سے لوگ ایشو فیس کرتے ہیں، وہ اس صورت میں فیس کرتے ہیں کہ ہر آدمی جلدی میں ہوتا ہے. ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ سب سے پہلے یہ کام کر دوں، کنکری میری پہلے رکھنی چاہیے، سب سے پہلے بکرا میرا کٹنا چاہیے، سب سے پہلے قربانی میری ہونی چاہیے، پورے گروپ میں طواف زیارت سب سے پہلے میرا ہونا چاہیے، سب سے پہلے میں بس میں بیٹھ جاؤں، سب سے پہلے بوفے میں لے لوں، سب سے پہلے بستر مجھے مل جائے. اس جلدی کی وجہ سے ہم اپنا بھی حج ڈسٹرب کرتے ہیں اور دوسروں کا حج بھی ڈسٹرب کرتے ہیں. ہر چیز پورے وقت پہ ہوگی. اللہ نے مناسک ایسے دیے ہیں حج کے اندر کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو ہم سے رہ جائے گی، اللہ رب العزت سارے کام کرا دے گا. ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کا نہ صرف لینگویج بیریئر ہوتا ہے، جو کبھی گاؤں دیہات سے کبھی نکلے نہیں ہوتے باہر، انہوں نے کبھی شہر نہیں دیکھا ہوتا، وہ جب پہنچ جاتے ہیں ان کو کچھ سمجھ نہیں ہوتی اور ایج بھی ہوتی ہے، کوئی سہارا بھی نہیں ہوتا، لیکن اس کے باوجود سارے مناسک اللہ ان سے پورے کرا دیتا ہے. تو ایک تو ہم اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھیں، اللہ سے مانگیں. حج نہ سعودی گورنمنٹ کراتی ہے، نہ یونیورسل بردرس کرا سکتی ہے، نہ کوئی ذات کرا سکتی ہے، اللہ رب العزت اپنی ذات سے خود کراتے ہیں. سارے مناسک اللہ ہی ہمارے پورے کرائیں گے. ہاں اسباب کے طور پہ ہم اللہ رب العزت ہم سب کو ایک دوسرے کا معاون بنائے ہیں، ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کریں گے، معاون کریں گے. منا کی عبادتوں میں جو سب سے بڑی عبادت ہے وہ لوگوں کو سلام کرو، لوگوں کو کھانا کھلاؤ، لوگوں کو راستہ بتاؤ. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا. اب اس میں کوئی نمازیں نہیں ہیں، ٹھیک ہے، نماز تو فرض ہیں، وہ تو ہم پڑھتے ہی ہیں، لیکن منا کی ایک مخصوص عبادت جہاں لاکھوں آدمی ہیں، وہاں آپ کو سلامتی چاہیے، وہاں آپ کو لوگوں کا اکرام کرنا چاہیے، وہاں آپ کو لوگ پریشان ہیں، لوگ اپنے ٹینٹ بھول گئے، لوگوں کو پتہ نہیں ان کی فیملی سے سیپریٹ ہو گئے، وہاں ان کو ہم گائیڈ کریں، ان کو بٹھائیں، ان کو ہم حوصلہ دیں، ان کو ہم راستہ بتائیں. یہ منا کی بیسک عبادتیں. تو ایک تو یہ کہ ہم اللہ کے ذات پہ بھروسہ رکھیں، اللہ سے مانگتے رہیں، جتنے بھی لوگ وہاں جا رہے ہیں ان کو رسپیکٹ کریں، چاہے وہ گروپ میں ہوں گروپ کے باہر ہوں، سب اللہ کے مہمان ہیں جتنے بھی لوگ وہاں موجود ہیں. سعودی سسٹم کو امپروو کرنے کی کوشش نہ کریں، اپنے مناسب کو پورا کرنے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے جی. اچھا جی، اس کے علاوہ جیسے مولانا نے ایک بات کی کہ حاجی وہ کمفرٹیبل ہوگا اپنے پورے سفر میں جس کو دو چیزیں کی وہ پریکٹس کرے گا. ایک واک، جیسے مولانا نے کہا پیدل چلنا. حج میں ہم کچھ کر لیں، پیدل چلنا، طواف ہے ہی پیدل چلنا، صحیح ہے ہی پیدل چلنا، منا سے ہم مزدلفہ، مزدلفہ سے بنا بسز کہاں رکی، کہاں سے ہم نے خیمے پہ پہنچنا ہے. تو حج کے سفر میں واک ہے، واک کے اندر، اور گرمی ہے. اس وقت جو موسم ہے سعودی عرب میں بٹوین 40 degrees اور 50 degrees کے درمیان ٹیمپریچر ہے، گرم موسم ہے، ٹھیک ہے. اللہ کے رسول نے بھی گرمی کا حج کیا، کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے، سارے کام ہو جائیں گے. لیکن جو اس کی
تدابیر ہیں وہ ہم لیں گے، ہم لکوڈس لیں گے. بعض لوگ کہ جی وہ منا میں یار کے ایام میں بالکل ہم نے کھانا پینا چھوڑ دیا تاکہ باتھ روم نہ جانا پڑے، مان پڑا ڈی ہائیڈریشن ہو گیا، مان پڑا کانسٹیپیشن ہو گئی. نہیں نارمل لیں گے، ٹھیک ہے اوور ایٹنگ نہیں کریں گے لیکن نارمل ہم لیں گے. پہلے ہم لوگوں کو یہ بھی خیر ریکمینڈ کرتے تھے کہ جی آپ کولڈ ڈرنک نہ لیں اور مطلب کھانا کم لیں، لیکن اب آفیشیل ریکمنڈیشن ہم نے لکھنا بند کر دی اپنے بروشرز میں کیونکہ لوگ اس کو بعض دفعہ نگیٹو بھی لیتے ہیں. لیکن تھروٹ انفیکشن سب سے زیادہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ ہم ٹھنڈی کولڈ ڈرنک لیتے ہیں، ٹھنڈی پیپسی لیتے ہیں. نارملی ہم اپنے گھروں میں اتنی کولڈ ڈرنک نہیں پیتے یا اتنی چائے نہیں پیتے، لیکن کیونکہ وہاں عزیزہ بلڈنگ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، مینا میں بیٹھے ہیں اور کچھ کرنے کو نہیں ہے، تو چلو جی ڈرنک آئی تو ایک اور ڈرنک لے لی، چائے آئے تو ایک اور چائے لے لی. پینے میں کچھ نہیں ہے، فائنانسز کوئی ایشو نہیں ہے کہ جی کو چائے کم ہو جائے گی یا کولڈ ڈرنک کم ہو جائے گی، لیکن اس کی وجہ سے آپ کا تھروٹ انفیکشن، یورینیٹنگ بار بار. تو ہم اپنی جو نارمل ڈائٹ پاکستان میں ہے اس ڈائٹ کو فوکس کرتے ہوئے اوور ایٹنگ نہ کریں، اتنا لائٹ رہیں کہ ڈیہائیڈریشن بھی نہ ہو، کانسٹیپیشن بھی نہ ہو، اپنی چیزیں جو ہیں نظام ہمارے ساتھ چلیں، ہماری عبادات میں دخل اندازی نہ ہو. دوسری امپورٹنٹ بات، ویسے واک کا میں نے کہا کہ ہر آدمی 40 منٹ مولانا نے کہا ہے، تو اس کی ہم عادت ڈالیں لیڈیز کو بھی اور مرد بھی اس کے لیے وقت نکالیں، چاہے وہ رات کا ہو دن کا ہو، 30-40 منٹس کی واکنگ کی ہم اپنی روزانہ کی عادت ڈالیں. بڑھ سکتی ہے، بعض لوگ ہیں ماشاء اللہ جو نارملی واک کرتے ہیں تو ان کی عادت ہے تو اور بڑھ سکتا ہے وہ. دوسری بات یہ ہے کہ موسٹ امپورٹنٹلی اس بات کو ہم سوچیں جو ہم ہر پریزنٹیشن میں کہتے ہیں کہ حاجی وہ کمفرٹیبل ہوگا جو لائٹ سفر کرے گا، سامان کم سے کم ہوگا. سامان کم سے کم ہوگا، ہمیں کیا سامان کی ضرورت ہے تھوڑا سا ہم سوچیں اس بات کو، ضرورت کے اعتبار سے. نہ وہاں کوئی شادی بھی ہمیں جانا ہے، نہ کسی کو دکھانا ہے، ٹھیک ہے، نہ وہاں میچنگ کی ضرورت ہے. ہمیں بیسیکلی جن سامان کی ضرورت ہے وہ احرام کے دنوں میں احرام کی چیزوں کی ضرورت ہے، جس کے اندر اسپیسیفک چپل مولانا صاحب نے کہا ایک سینڈل ہے اس کی ہمیں ضرورت ہے، یا دو پٹی کی چپل کی ضرورت ہے، اور احرام کی دو چادروں کی ہمیں ضرورت ہے. اس کے علاوہ کپڑے ہمارے پاس وہ لیں جو ایزی آئرننگ ہوں، لائٹ ویٹ ہوں. 4-5 جوڑے آپ نے لینے، وہاں ڈرائی کلینگ اویلیبل ہوتا ہے، آپ ڈرائی کلینگ میں بھی دے سکتے ہیں. 5-6 جوڑے ہوں. اس کے علاوہ کمفرٹیبل شوز ہوں، ایسے جو نئے نہ ہوں، آپ نے پہلے پہنے ہوں، تاکہ وہاں جا کے آپ کو ایسا نہ ہو کہ نیا جوتا لے گئے وہی آپ کو تنگ کر رہا ہے. اس کے علاوہ ہر چیز وہاں ملتی بھی ہے، خدا نہ خاصا کوئی چیز شارٹ فال ہوگی تو وہیں مل جائے گی. لیکن پلان اے، پلان بی، پلان سی، پلان ڈی کپڑوں کے لیے ضروری نہیں ہے، ایک بیسک پلان کافی ہے. لیڈیز کے لیے خصوصی طور پہ کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ان کے ابایا کے ساتھ یا کپڑوں کے ساتھ سینڈل میچ کرے، کوئی ضروری نہیں ہے کہ کپڑوں کے ساتھ باقی چیزیں میچ کرے. کوئی چیز ویلیوبل نہ لے کے جائیں. دیکھیں ویلیوبل چیز ہوتی ہے، مینٹلی آپ ڈسٹرب رہتے ہیں. مہنگی گھڑی آپ نے پہنی ہوئی ہے، انگوٹھی مہنگی پہنی ہوئی، اب اس کا خیال وضو کے لیے اتارا، یار کہاں رکھا تھا، کہاں پہنا تھا. ہم ایک سفر کے لیے جا رہے ہیں جہاں ہم فوکسڈ ہیں اللہ کی رضا کے لیے، مناسک کے. وہ ساری چیزیں جو ہمیں ڈسٹریکٹ کر سکتی ہیں یہی چھوڑ کے جائیں، ورنہ وہاں ایک حاجی آتا ہے کہ جی وہ میں نے انگوٹھی اتاری تھی جی وہ نہیں مل رہی، جو میں نے ایسی چیز وہ گھڑی کہ بولے رہ گئی کوئی بات نہیں بھائی، کیا فرق پڑتا ہے، دوسری لیں گھڑی. ہر ہم نماز کے بعد 10-10 ریال کی ملتی ہے، ٹائم ہی دیکھنا ہے نا، وہاں کسی کو دکھانا تو نہیں ہے. تو یہ جتنا ہم ہلکا ہوں گے اپنے اوپر اتنا ہمیں سفر کے اندر سہولتیں پرووائڈ. بیگ ٹھیک ہے پورٹرز اویلیبل ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود حج ٹنل پہ آپ کو اپنا بیگ پل کرنا پڑتا ہے. آپ کو منا جب ہم مدینہ منورہ ٹریول کرتے ہیں اپنے روم سے بیگ کو نیچے لانا ہوتا ہے، ایک بیگ آپ کے پاس ہونا چاہیے اور اس بیگ کے اندر بھی ہم لائٹس، ضروری نہیں ہے کہ جتنا ویٹ الاؤنس ہے اتنا ہی ویٹ ہم بیگ کے اندر بھریں، کم بھی بھر سکتے ہیں. لائٹ ہم سفر کریں، دوائیاں وہ جو سفر کے لیے آپ کو 1-2 دن کے لیے چاہیے وہ آپ کے ہینڈ بیگ میں ہونی چاہیے، ہاتھ میں ہونی چاہیے. اس کے علاوہ جو دوائیاں آپ کی ہیں وہ اپنے سوٹ کیس کے اندر وہ ڈال دیں. اگر آپ کو حاجی کیمپ سے دوائیاں پیک کرنی ہیں وہ کیپسول پیک نہیں کریں گے، سیرپ پیک نہیں کریں گے. اس کے علاوہ میڈیسن اگر آپ کے لیتے ہیں، بلڈ پریشر ہے، ڈائبٹک ہے، کوئی بھی آپ کی دوائیاں ہیں، اس کے لیے آپ ڈاکٹر سے پرسکرپشن بنوائیں، انٹو نمبر آف ڈیز لکھوائیں، ٹوٹل میڈیسن کی کوانٹٹی آ جائے گی. وہ کوانٹٹی کا پرسکرپشن لے کے حاجی کیمپ جائیں تو وہ اس کو سیل کر دیں گے ایک پلاسٹک بیگ میں، ٹرانسپیرنٹ بیگ میں، تاکہ کوئی آپ کو تنگ نہ کرے. لیکن 99% اگر وہ دوائیاں ایسی ہیں جو پیک ہیں، برانڈڈ ہیں، کمپنیز کی دوائیاں ہیں، اور ایک ریزنیبل نمبر ہے جو آپ پروف کر سکتے ہیں کہ میری اتنے دن کا سفر ہے، تو اس کو اب سعودی تنگ نہیں کرتے. یہ پیکنگ کا زمانہ بھی جب آیا تھا جب لوگ یہاں پہ انیسسری بڑی کوانٹیٹیز میں میڈیسن لے کے گئے کمرشل لیول کے اوپر کہ جی وہاں جا کے بیچ دیں گے جی، تو انہوں نے کہا بھائی یہ اس کو ویریفائی کرا کے لاؤ کہ آپ کی نیڈ کی ہے نہیں ہے.
پورے سفر کے اندر جو ہم ٹریول بھی کریں گے وہ سفر کے اندر بھی ہم اس بات کی کوشش کریں گے جو ہماری امیڈیٹ قسم کی میڈیسن ہے جو ہمیں ضرورت ہے, اگین ڈائبٹک کی, ہائپر ٹینشن کی, بلڈ پریشر کی, وہ ایک دن دو دن کی گولیاں ہمارے پاس ہمارے ہینڈ بیگ میں ہونی چاہیے کہ خدا نہ خواستہ لگیج آ کے پیچھے ہو گیا, کوئی بیگ گم ہو گیا, اب وہ میڈیسن کے لیے ہم پریشان ہیں کہ جی میڈیسن نہیں ہے, جی میڈیسن نہیں ہے. تو اتنی میڈیسن, یہ دو دن کی میڈیسن تو ہمارے پاس اگر ضروری میڈیسن ہے تو وہ ہمارے پاس ہونی چاہیے, باقی ہر میڈیسن وہاں مل جاتی ہے, کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. اب تھوڑا سا میں ڈاکیومنٹیشن کے بارے میں آپ کو عرض کر دوں. آپ کو ایک حج کٹ کا سیمپل یہاں مل گیا کہ جی آپ نے دیکھ لیا ہم کیا کہ حج کٹ میں چیزیں دیں گے, اس کے علاوہ ہم آپ کو پاسپورٹ دیں گے اور آپ کو ٹکٹ دیں گے, پاسپورٹ پہ انشاءاللہ ویزا لگا ہوگا جو حج کا ہوگا, وہ بائی فرائیڈے ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ میجورٹی چیزیں جو ہیں وہ ویزا لگ کے آپ کے پاس آ جائیں, تاکہ ہم آپ کو آفس سے آپ کو باقاعدہ کال آئے گی جس کے ڈاکیومنٹ تیار ہوں گے وہ آپ کو دینا شروع کر دیں گے. اس ڈاکیومنٹ میں ان حج کٹ کے علاوہ, پاسپورٹ کے علاوہ, آپ کے پاس ایک آئی ڈی کارڈ ہوگا جو آپ اپنے گلے کے اندر ڈال کے رکھیں گے, جس طرح یہ میں نے کارڈ ڈال کے رکھا ہوا ہے, نارمل آئی ڈی کارڈ, ٹھیک ہے جی. یہ آپ کے گلے میں کراچی ایئرپورٹ سے ہونا چاہیے. جب آپ حج ٹرمنل پہ اتریں گے تو لاکھوں آدمی ہیں سب احرام میں, وہاں جو اسٹاف ہوگا وہ کیسے آئیڈینٹیفائی کرے گا کہ اس حاجی کو ہمیں ہینڈل کرنا ہے, اس حاجی کو ہمیں کوئی سروسز دینی ہے. یہ آپ کے گلے میں حج ٹرمنل پہ بھی ہونا چاہیے. جب آپ مکہ مکرمہ میں اسٹے کر رہے ہیں جتنے دن, اس دن بھی آپ کو پہننا چاہیے. اس کارڈ کے اوپر آپ کے جو آپ کی بسز ہوں گی ان کا نمبر بھی مینشن ہوگا. جب آپ بسز میں بیٹھیں گے, پرائیویٹ بسز ہوں گی, ان پرائیویٹ بسز کے اندر کارڈ نمبر دیکھ کے آپ کو بس میں بٹھایا جائے گا. اگر آپ کے پاس کارڈ نہیں ہے یا آپ غلط بس میں بیٹھنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو نہیں بٹھایا جائے گا. آپ یہ کہیں کہ یہ تو یونیورسٹی بدری کی بس ہے جی, میں ان کا حاجی ہوں, ایسا نہیں ہے. ایک ڈسپلن طریقے سے ہم ٹریول کریں گے. ایسے ہی آپ کو بوفیز میں مینا میں, آپ کو عرفہ میں اسپیشل باتھ روم جو ہم بناتے ہیں مینا میں, جو ہم اسپیشل باتھ روم بناتے ہیں عرفہ میں, ہر جگہ آپ کی آئی ڈی ہونا ضروری ہے, کیونکہ اگر ہم آئی ڈی کے بغیر چیزوں کو سروسز کو اوپن کر دیں گے تو لاکھوں آدمی کو تو ہم سروس نہیں دے سکتے. وہ سروسز بنائی گئی ہیں ان لوگوں کے لیے جو ہمارے ساتھ گروپ کے اندر ٹریول کر رہے ہیں, تو ان کی آئیڈینٹیفیکیشن لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم شکل سے ہمیں جانو یار, ہم تو آپ کے پرانے کلائنٹ ہیں, واقعی ہمیں جاننا چاہیے. لیکن اس حج کے دنوں میں ہمارا اسٹاف, ہم خود اتنے اسٹریسڈ ہوتے ہیں, بعض اوقات دو دو تین دن سے نہیں سوئے ہوتے کہ مطلب آپ چہرے سے کسی کو نہیں جان سکتے کہ واقعی یہ کون ہے, بعض اوقات اپنے کلیگ کو نہیں پہچان سکتا آدمی. تو اس لیے آئیڈینٹیفیکیشن آدمی کے پاس ہو. ایسے ہی ہماری ساری ٹیم ممبرس کے فون نمبرز آپ کے پاس ہوں گے. ان فون نمبرز کے لیے بھی میں بھی بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جب کال کرتے ہیں تو یا وہ اونچی آواز میں بات کر رہا ہوتا ہے یا پرابلی وہ کس شور میں ہیں, کس بلڈنگ میں ہیں. ہم حاجی سمجھتے ہیں کہ یار کوئی کرٹیسی نہیں ہے بات کرنے کی, لیکن وہ جو حج کے ایام ہوتے ہیں وہ اتنے اسٹریچڈ آؤٹ ہوتے ہیں کہ ایک کے بعد اس کا فون بج رہا ہوتا ہے اور ایک کے بعد وہ سروسنگ کر رہا ہوتا ہے. تو تھوڑا سا ان چیزوں کو ہمیں اکوموڈیٹ کرنے کے ماں آپ سے گزارش کریں گے. کارڈ آپ کو ملے گا اور دو لگیج ٹیگ ملیں گے. یہ جو لگیج ٹیگ ہیں یہی آپ کے بیگ کو آئیڈینٹیفائی کریں گے. لگیج ٹیگ آپ کے بیگ پہ ڈالنا آپ کے لیے لازمی ہے. اگر آپ نے وہ ٹیگ نہیں لگایا اور آپ کا بیگ حج ٹرمنل پہ رہ گیا یا ہوٹل میں رہ گیا یا کہیں گم ہو گیا, وہ آئیڈینٹیفائی نہیں ہو سکتا. آپ بولیں گرین رنگ کا بیگ تھا, سیمسونائٹ تھا, دو ہک تھے, مطلب لاکھوں آدمی ہیں, لاکھوں لگیج کی موومنٹ ہے, اس میں آئیڈینٹیفائی ہونے میں بہت ٹائم لگ جاتا ہے. اس لیے آپ کو باقاعدہ ایک ٹیگ دیا جائے گا, اس میں آپ دیکھیں گے, اس میں آپ کا نام ہے, آپ کی ڈیٹیل ہے, تاکہ جب ہمیں بھی وہ بیگ ملے تو ہمیں پتہ پڑے گا وہ بیگ کس کا ہے. بند مدد ہم ایک کو پوچھتے پھریں, ہمیں ایگزیکٹلی پتہ ہو کہ جی وہ کس حاجی کا بیگ ہے اور وہ حاجی اس وقت کہاں ہے, کس ہوٹل میں ہے, کس روم نمبر میں. ہر چیز ہمارے پاس مینشن ہوتی ہے اور ہمارے لڑکوں کے پاس, اسٹاف ممبر کے پاس اویلیبل ہوتی ہے. تو وہ چیز آپ کو آپ کے بیگ تک پہنچ جائے گی. اگین اس میں کوئی ویلیوبلز نہ رکھیں پلیز. جب ہم سارے ڈاکومنٹ لیں گے اور ہم کراچی ایئرپورٹ پہ جائیں گے تو آپ کو بعض دفعہ رضاکار اسکاؤٹس کھڑے ہوں گے جنر ٹرمنل کے راستے میں, اور آپ کو پرانے ٹرمنل کی طرف بھیجنے کی کوشش کریں گے. وہ کہیں گے جی آپ حاجی ہیں, حاجی حاجی جی, پرانے ٹرمنل سے حج کی فلائٹیں جاتی ہیں. لیکن ہماری جو فلائٹس ہیں وہ اسکیجولڈ فلائٹس ہیں, یہ حج فلائٹس نہیں ہیں. ہم اسکیجولڈ فلائٹ پہ جا رہے ہیں
اسکیجول فلائٹ نارمل جنہ ٹرمنل سے ٹیک آف کریں گی. آپ نے نارمل جنہ ٹرمنل جانا ہے اپنی فلائٹ کو لینے کے لیے. رپورٹنگ ٹائم کیا ہے؟ 4 گھنٹے پہلے ہے. آپ خود معلوم ہے وی آئی پی موومنٹ, وہ برج پہ کتنا رش ہوتا ہے حج کے ٹائم میں, ویسی اسکریننگ, سامان چیک کرنا چیزوں کے اندر. تو پلیز اس کے اندر ہم بفر رکھیں, کیونکہ ہمارے جو وہ جہاز ہیں جو خاص طور پہ 26 تاریخ کی فلائٹ پہ جا رہے ہیں, 26 اگست کی فلائٹ پہ جا رہے ہیں, سعودیہ کی فلائٹ پہ جا رہے ہیں ڈائریکٹ فلائٹ پہ, وہ آخری فلائٹ ہے جو حاجیز کو کیری کرے گی. تو اگر خدا نہ خواستہ آپ فلائٹ مس کرتے ہیں تو 27-28 کو ٹریول نہیں کر سکتے, حاجی کا ٹریول بینڈ ہے. رات 12 بجے ایئرپورٹ 26 تاریخ کو حج ویزا کے لیے بند ہو جائے گا. تو تھوڑا سا بفر ہم رکھیں کہ ایسا خدا نہ خواستہ نہ ہو کہ ہماری فلائٹ جو ہے وہ مس ہو جائے. ٹھیک ہے, کسی کے تعلقات ہیں وہ ارلی چیک ان کرا لے, لگیج پہلے چیک ان کرا لے, وہ سب کچھ کروا سکتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ ہم یہ مینشن کر لیں کہ ہم فلائٹ پہ ہوں جو فلائٹ آپ کے لیے بک کی گئی ہے. جب ہم ایئرپورٹ پہ اتریں گے سارے لوگ حج ٹرمنل پہ اتریں گے. ٹھیک ہے جی, حج ٹرمنل لوگ سمجھتے ہیں شاید کہ کچھ جو اسکیجول فلائٹ ہیں وہ نارمل ایئرپورٹ پہ جاتی ہیں, نہیں ایسا نہیں ہے. سارے حجاج چاہے وہ کسی ملک کے آنے والے ہوں وہ سب کے سب حج ٹرمنل پہ جائیں گے. تو ہم بھی حج ٹرمنل پہ جائیں گے, اور حج ٹرمنل کے اوپر جو امیگریشن میں کیو اپ ہوتی ہے فلائٹ وائز کو وہ امیگریشن کراتے ہیں. جو فلائٹس آتی رہیں گی اس کو امیگریشن کراتے رہیں گے. ڈپینڈ کرتا ہے, بعض اوقات 2 گھنٹے, بعض اوقات 4 گھنٹے, بعض اوقات 6 گھنٹے. اٹ آل ڈپینڈس کہ جی امیگریشن میں کتنا ٹائم لگتا ہے اور کتنا رش ہے. ہم امیگریشن کر کے باہر آئیں گے, نارمل بیلٹ پہ آپ کا سامان آئے گا, آپ ٹرالی کیری کر سکتے ہیں. آپ ٹرالی لے کے اپنا سامان بیلٹ پہ ڈالیں گے, سامان بیلٹ پہ ڈال کے آپ سامان اپنا باہر نکالیں گے. کسٹم ہوگا وہاں پہ, اسکرین کی مشین لگی ہوئی ہیں, آپ اسکرین پہ اپنا سامان ڈالیں گے اور اپنے سامان کو لے کر باہر آئیں گے. جب آپ سامان کو لے کے باہر آئیں گے تو ہمارے کوئی نہ کوئی ریپرزینٹیو وہاں موجود ہوں گے ایئرپورٹ کے اوپر, جو آپ کو گائیڈ کریں گے کہ آپ کو کہاں جمع ہونا ہے. کیونکہ جو اگر پوری فلائٹ پہ لوگ ہیں, ایک باہر آ گیا گروپ کا ممبر, دوسرے ممبر کو پرابلم 1 گھنٹہ اور لگے, 2 گھنٹہ اور لگے اس کو باہر نکلنے میں, اس کا سامان آنا ہے بیلٹ پہ. امیگریشن میں 400 آدمی کا جہاز ہے, پرابلم وہ کس کیو میں کھڑا ہوا ہے. تو بعض اوقات جو پہلے باہر آیا تھا وہ کہتے ہیں جی 2 گھنٹے ہو گئے, بٹ وی ہیو ٹو ویٹ فار دا ہول گروپ. جب تک وہ سارے لوگ باہر نہیں آ جائیں گے اس وقت تک ڈاکیومنٹیشن شروع نہیں ہو سکتی. جب سارے پاسپورٹ کلیکٹ ہو جائیں گے اور سارا لگیج کلیکٹ ہو جائے گا تب ہم جاتے ہیں معلم کے آفس میں کہ بھائی اب ہمیں ٹرانسپورٹیشن چاہیے اس پورے گروپ کو ایک اکوموڈیشن میں. اگر ہم آپ کو ٹکڑوں میں بھیجیں گے تو اس کا نقصان یہ ہوا کہ وہ بس پھر ایک شٹل بس کی طرح ڈفرینٹ ہوٹلوں میں چھوڑ کے آپ کو پہنچے گی. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ ہر ٹرمنل پہ ویٹ کر لیں, بنسبت کہ آپ بس کے اندر جو ہے آپ کو 6 گھنٹے پورے حرم میں وہ گھسائے یعنی گھمائے کہ یہاں ڈراپ کرے پھر وہاں ڈراپ کرے پھر وہاں ڈراپ کرے. اس لیے کوشش ہوتی ہے کہ سارے حجاج ہمارے ایک بس میں آ جائیں تاکہ وہ بس اسٹریٹ اپنی ڈیسٹینیشن کے اوپر پہنچ جائے. نارملی یہ بس جب جائے گی تو بھی راستے میں 2 چیک پوسٹ آتی ہے, انٹریز ہوتی ہیں. ہمارے اسٹاف کوشش کرتا ہے کہ جتنا ہو سکے اس کو اسپیڈ اپ کرائے, لیکن جو پروسیس ہے وہ فالو ہوگا. اگر معلم کے دفتر کے اوپر بس جاتی ہے ہم کوشش کرتے ہیں معلم کو اسکپ کر لیں اور معلم کے اسٹاف کو اپنی اکوموڈیشن پہ بلا لیں تاکہ وہ ٹائم بھی آپ کا بچ جائے اور آپ کسی طرح سے اپنی اکوموڈیشن پہ پہنچ جائیں. یہ جو حج ٹرمنلز آپ اپنے گھر سے نکلے ہوتے ہیں لوگوں سے مل ملا کے تیاری کر کے کلوزنگ کر کے 4 گھنٹے پہلے, پھر حج ٹرمنل, پھر 4 گھنٹے کی فلائٹ, یہ اس کو ہم منی حج کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ آپ کا ایک منی 14-15 گھنٹے 16 گھنٹے آپ کو لگ چکے ہوتے ہیں جب سے آپ گھر سے نکلے ہوئے ہوتے ہیں. آپ اپنی حرم کی اکوموڈیشن میں ہوں, حرم سے مراد یہ کہ سویس ہوٹل یا حرم کے قریب ہوں, یہ عزیز اکوموڈیشن میں ہوں. دونوں صورتوں کے اندر جیسے مولانا نے عرض کیا بہتر ہے کہ آپ تھوڑا سا ریسٹ کر لیں, تھوڑا ہلکا پھلکا ریفریشمنٹ لے لیں تاکہ آپ خوشی سے عبادت کر سکیں. اگر آپ آرام کرنا چاہیں تو آپ آرام بھی کر سکتے ہیں, احرام میں آپ سو بھی سکتے ہیں. اگر آپ کے ساتھ بوڑھے ہیں, بزرگ ہیں, ویل چیئر پیسنجر ہیں, ان کی کنوینئنس کو پہلے دیکھیں. گرمی میں طواف نہ کریں, دوپہر میں طواف نہ کریں. ہم کہتے ہیں جی ہم ماشاء اللہ جی کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے جی, لیکن وہ ڈیزرٹ کی ہیٹ ہے, اس کی ہم یوز ٹو نہیں ہیں اس گرمی کے. پھر اگلا ہمارے سامنے پورا حج ہے, ہم وہاں طواف کے لیے نہیں گئے صرف, طواف کے لیے تو ہم عمرے پہ بھی جا کے طواف کر سکتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. ماشاء اللہ ہمارے یہاں بہت لوگ ہیں جو عمرے کر چکے ہیں پہلے. اس کا اگر ہم تھوڑا سا سمجھنے کے لیے چیک کر لیں کتنے لوگ ماشاء اللہ یہاں جو لوگ بیٹھے ہیں, اگر ہاتھ اٹھا کے بتا دیں جو پہلے عمرہ کر چکے ہیں. ٹھیک ہے نا, ماشاء اللہ میجورٹی لوگوں نے ماشاء اللہ عمرہ کیا ہوا ہے. اور اتنے کیسے لوگ, کتنے لوگ ہیں جنہوں نے حج پہلے کیا ہوا ہے ماشاء اللہ,
ماشاءاللہ ٹھیک ہے, اراؤنڈ 10-15% لوگ ماشاءاللہ. ایسے لوگ بھی ماشاءاللہ یہاں بیٹھے ہیں ڈاکٹر صاحب جیسے, جنہوں نے ہمارے ساتھ ہی پہلے حج کیا ہوا ہے, اور میرے خیال 10-15 لوگ یہاں سے بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو وہ جو ہیٹ ہے, کیونکہ یہ گرمی کا موسم ہے, تو ہم کوشش کریں کہ اپنی انرجی کو سیو کریں حج کے لیے. ساری انرجی بھلے عبادت کریں, طواف بھی کریں, مسجد عائشہ بھی جائیں, عمرہ بھی کریں, بہت اچھی بات, لیکن رات کے ٹائم پہ کریں. دن کے جو ہیٹ والے اوقات ہیں اس میں حرم میں جائیں, ایئر کنڈیشنڈ ہے, حرم میں بیٹھیں, قرآن پڑھیں, تسبیح پڑھیں, نفلیں پڑھیں, دعائیں کریں, لیکن ہیٹ کو طواف کے ٹائم پہ اوائڈ کریں. ٹھیک ہے جی, جب ہم طواف زیارہ کے لیے بھی انشاءاللہ آئیں گے, اور جب ہم طواف ودا بھی کریں گے, اس میں بھی ہم کوشش کریں گے کہ ہم ایسے وقت کے اندر کریں جب مغرب سے ایک گھنٹہ پہلے, جب سورج تھوڑا نیچے آ جائے سے آپ کے پاس فجر سے ایک گھنٹے بعد تک کا ٹائم ہے, آرام سے 2 گھنٹے بعد تک کا ٹائم ہے, بہت ٹائم ہے. کیونکہ ہم اس ڈیزرٹ کے یوز ٹو نہیں ہیں, پھر لوگوں کو ہیٹ اسٹروک ہوتا ہے, پھر بیمار ہوتے ہیں. تو ہم اپنی اگین انرجی سیو کریں حج کے لیے, آرام کر کے ہم جا سکتے ہیں, عمرہ کر سکتے ہیں. عمرہ کے بعد ہمارا اگین تمتع کا احرام ہوگا, تو احرام اتر جائے گا, اگلے 2 دن آپ ریسٹ کر سکتے ہیں. حج 8 تاریخ کو جو بسز آئیں گی منا جانے کے لیے, چاہے وہ عزیہ سے ہوں چاہے ہوٹل سے ہوں, آپ لوگوں کو اپنی رومز میں رہنا ہے. آپ لوگوں کو باقاعدہ سرکولرس کے ذریعے انفارم کر دیا جائے گا کہ کتنے بجے آپ نے نیچے آنا ہے. دیکھیں ٹوٹل ٹرپ کے اندر جو میں نے عرض کیا کہ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس پورے سفر میں ہماری ٹوٹل ٹیم ممبرس, جن کے تھرو آپ نے حج یہاں پاکستان میں بک بھی کیا ہے, وہ بھی آپ کے ساتھ ٹریول کرتے ہیں الحمد للہ سعودی عرب, وہاں کی لوکل اسٹافنگ بھی ہوتی ہے, تو ہر وقت آپ کے پاس لوگ موجود ہوں گے. آپ یہ نہیں محسوس کریں گے کہ ہمارے پاس کوئی نہیں, ہمیں کوئی بتانے والا نہیں ہے ہم نے کب جانا ہے کیا کرنا ہے. سرکولرس کے ذریعے آپ کو انفارمیشن دی جائے گی, نوٹس بورڈ پہ لگی ہوگی کہ جی کب جانا ہے, کیا تیاری کرنی ہے, کیا سامان پیک کرنا ہے. 8 تاریخ کو منا جیسے انسٹرکشن دیے جائیں گے, صبح 8 بجے 9 بجے ہم آپ بریکفاسٹ کے بعد نیچے آ جائیں گے لابی کے اندر, اور اس کے بعد جب بسز آئیں گی وہ آپ کو انشاءاللہ منا لے کے جائیں گی. منا بسز وہ آپ کو ڈراپ کریں گی, ڈراپ کرنے کے بعد ہم پورا دن گزاریں گے منا کے اندر. اگلے دن ہم بسز اگین منا آئیں گی آپ کو عرفہ لے کے جانے کے لیے. عرفہ کے اندر جب ہم ماشاءاللہ پورا دن گزاریں گے, وہاں اگین جو جیسے مولانا نے کہا کہ جو بہترین دعاؤں کا اور وقوف کا ٹائم ہے وہ مغرب سے پہلے کا ٹائم ہے. جتنا وقت مغرب کی نماز سے قریب ہے وہ دعاؤں کی قبولیت کا زیادہ وقت ہے. نارملی ہم دیکھیں گے کہ گروپس نکلنا شروع ہو جاتے ہیں مغرب سے پہلے ہی, کیونکہ بسز کا ایشو ہوتا ہے کہ جی بسز نہیں ملیں گی, بسز نکل جائیں گی. ہم مغرب کے وقت داخل ہونے کے بعد نکلیں گے. ٹھیک ہے جی, اگین اس میں وہ یہ ہوتا ہے کہ جی ہماری بسز کیو میں آگے لگ جائیں, لیکن جس مقصد کے لیے ہم گئے ہیں عرفہ, ہم اپنی دعائیں چھوڑ کے سامان اٹھا کے بسز کو ڈھونڈنے نکل جائیں, اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم مغرب تک اپنے خیمے میں رہیں اور مغرب کے بعد ہم موو کریں گے. ٹھیک ہے جی, اس میں بعض دفعہ اس لیے میں پی ایس کر رہا ہوں کہ بعض جات آتے ہیں ہمارے پاس, نہیں جی لو تو لو جی جا رہے ہیں, جی لوگ جا رہے ہیں ہم رہ گئے, ہم پیچھے ہو جائیں گے وہ آگے ہو جائیں گے. بھائی ہو جائیں وہ آگے, ہم ہو جائیں پیچھے, مطلب اس سے کیا فرق پڑتا ہے. ٹھیک ہے, 2 گھنٹے زیادہ بڑھ جائیں گے ہمارے بس کے اندر, یہی ہو جائے گا نا, کوئی بات نہیں. لیکن ہم اپنی عرفہ کی دعا چھوڑ کے جو ہے وہ 2 گھنٹے بچا لیں تو اس کا کیا سینس بنتا ہے. تو مغرب کے بعد ہم نکلیں گے, مزدلفہ کا وقوف کریں گے. جیسے مولانا نے کہا کہ فجر کی نماز سے لے کے بعد کا جو وقت ہے وہ وقوف ہے ہمارا, وہ انشاءاللہ وقوف مزدلفہ میں گزاریں گے. مزدلفہ سے پھر بسز ہماری موو کریں گی منا کی طرف. جب ہم منا پہنچ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ہمارے ٹینٹس جمرات کے بالکل قریب ہیں, جمرات کے سامنے ہیں, اس لیے جب ہم مزدلفہ سے آ رہے ہوتے ہیں تو ہم وہ جو ہماری ٹینٹس کے ایریا ہوتا ہے وہ پورا پیڈیسٹرین ہو چکا ہوتا ہے, وہاں بسز کو قریب الاؤ نہیں کرتے. تو پرابلی آدھا گھنٹہ پہلے, 1 گھنٹہ پہلے, 10 منٹ پہلے, ڈپینڈ کرتا ہے اس وقت کہ کہاں وہ بسز کو بلاکیٹ کر دیتے ہیں کہ جی آگے بسز ہم نہیں جا سکتی, آگے لوگ ہیں جو کنکری مارنے کے لیے جا رہے ہیں. وہاں ہمارے کوآرڈینیٹرز بھی آپ کے ساتھ ہوں گے, جب وہ آپ کو کہیں اترنے کو تب آپ بس سے اتریں گے, اس سے پہلے نہیں اتریں گے. لوگ آپ کو کہیں گے پیدل چلے جاؤ, بسیں تو 6-6 گھنٹے لگاتی ہیں, ہم پہلے پہنچ جائیں گے. مہربانی کر کے بسوں کے ساتھ رہیں, بسوں کو نہ چھوڑیں. اگر ماشاء اللہ جس نے 2-3 حج پہلے کیے ہوئے ہیں, 4 حج کیے ہوئے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم پیدل حج کر سکتے ہیں, ان کو راستے پتہ ہیں, وہ خیموں تک پہنچ جائیں گے عرفہ, تو بھی ہمارے کوآرڈینیٹر کو انفارم کر کے کہ جی ہم جانا چاہتے ہیں پیدل. ایسا نہ ہو کہ ہم اٹینڈنس لے کے کھڑے ہوں کہ جی ہمارے 2 حاجی میں سے پتہ نہیں واش روم گئے ہوئے ہیں کہ کہاں گئے ہوئے ہیں, سارا گروپ ان کے لیے انتظار کر رہا ہے اور وہ بغیر بتائے پیدل چلے گئے اپنی منا کے ٹینٹ کی طرف.
ایز این گروپ موو کریں گے، ایک بس ایک گروپ ہے، ہمارا کوآرڈینیٹر بھی ساتھ ہوگا، ہم حجاج میں سے بھی ایک کوآرڈینیٹر آپس کے اندر بنا لیں تاکہ کسی کو ضرورت ہے تو وہ اس کو بتا کے جائے۔ کہیں مزدلفہ میں ہم رکیں گے اوور نائٹ، مزدلفہ میں باتھ رومز نہیں ہیں جو ہمارے پرائیویٹ باتھ رومز ہیں، مزدلفہ میں گورنمنٹ کے باتھ رومز ہوتے ہیں۔ گورنمنٹ کے باتھ روم نظر آتے ایسے، وہ جی سامنے باتھ روم بنے ہوئے، اگر جی میں ابھی جاتا ہوں باتھ روم اور ہو کر آتا ہوں، لیکن جب آپ باتھ روم پہنچ تو جاتے ہیں لیکن جب آپ پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو دنیا ہی بدلی ہوئی ہوتی ہے، کیونکہ وہاں تو ہزاروں بسیں کھڑی ہیں ہر آجی احرام میں، آپ کو یہ نہیں پڑتا کہ آپ کا گروپ کہاں گیا۔ تو اس لیے اگین جب آپ جائیں گے بتا کے جائیں گے، اور کم سے کم دو دو کی جوڑی کے اندر جائیں گے، دو کپل ساتھ جائیں، چار لوگ ساتھ جائیں، چھ لوگ ساتھ جائیں، ایک انڈیویجول آدمی یا ایک کپل اکیلا نہ جائے، کوئی نہیں ہوگا ہم موجود ہوں گے، ہم آپ کے ساتھ چلے جائیں گے۔ لیکن اگر آپ بغیر بتائے جائیں گے اور اگر وہاں پہ گم ہو جائیں گے تو آپ کے لیے واپس آنا مسئلہ ہوگا، اس لیے آپ کو اپنی لوکیشن کا آئیڈیا کرنا ضروری ہے۔ اگین مزدلفہ کے اندر میں سروسز کے اعتبار سے بتا دوں کہ جی ہم وہاں کوئی ٹینٹ نہیں ہوتا مزدلفہ کے اندر، زمین کے اوپر جہاں جگہ ملے گی مزدلفہ کے اندر، جہاں مزدلفہ میں داخل ہو جائیں گے رات ہم نے وہیں گزارنی ہوگی، چٹائی ہم آپ کو دیں گے، اس کے علاوہ کسی اور کو چیز کیری کرنی ہے اپنے ساتھ، کوئی موٹا سلیپنگ بیگ فلاں جو آپ اٹھا سکیں، ٹھیک ہے جی، وہ آپ اپنے ساتھ کیری بھلے کر سکتے ہیں، کوئی پلو آپ کو کیری کرنا ہے کہ جی آپ جس میں ہوا بھر جاتی ہے کہ جی لائٹ ہو ہمیں کیری کرنے کے لیے، وہ بھلے اس کے ساتھ کیری کر سکتے ہیں۔ یہ پورا دن جو گزاریں گے کھانے کا کوئی انتظام نہیں ہوتا، ہم عرفہ سے آپ کو ڈنر باکس سنیک باکس دے دیتے ہیں تاکہ ایک سنیک باکس آپ کے ساتھ ہو جب ہم عرفہ سے نکلے، تاکہ مزدلفہ کے اندر رات میں آپ کے پاس سنیک باکس ہو۔ پانی، وضو کا انتظام، یہ چیزیں ہم اپنے ساتھ کیری کرتے ہیں، جو میکسیمم چیزیں اپنے ساتھ کیری کر سکتے ہیں جہاں بسیں رکتی ہیں۔ جب ہم واپس مینا پہنچ جائیں گے، اگین جیسے مولانا نے کہا کہ ہمیں کنکری مارنے جانا ہے، کنکری مارنے کے لیے بھی ہم گروپ میں لوگوں کو لے کے جائیں گے، اگین کنکری مارنے کے لیے ہم لے کے جائیں گے 10 بجے کے بعد، وہ ٹائم جو معلم ہمیں دے گا، اس میں ہمارے بعض حجاج ہوتے ہیں جن کو بہت مطلب وہ اول وقت میں کرنا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں جی ہم تو ابھی 8 بجے کنکری ماریں گے، 7 بجے کنکری ماریں گے، ہم منع کسی کو نہیں کر سکتے، ریکمینڈ کر سکتے ہیں، رش ہوتا ہے بہت زیادہ، لیڈیز آتی ہیں، دھکے لگتے ہیں، تو بہتر یہ ہے کہ ہم 10 بجے کے بعد رمی کریں اور ہمارے گروپ کے ساتھ جائیں۔ کوئی پہلے کرنا چاہتا تو پہلے کر سکتا ہے، اپنے ٹینٹ کا راستہ دیکھے اور پھر واپس آنے کی مینا میں کوشش کرے۔ جو لوگ ہوٹل جانے والے ہیں وہ رمی کر کے اسٹریٹ اپنی ہوٹل کی طرف بھی جا سکتے ہیں، جو عزیزہ جانا چاہتے ہیں وہ عزیزہ کی طرف بھی اپنی بلڈنگ کی طرف بھی جا سکتے ہیں۔ دو ٹرانسپورٹ ہیں جو ہم پرووائڈ نہیں کرتے ہیں اس پورے سفر میں، یعنی ہم نے آپ کو مینا بھی پہنچا دی، ہم نے آپ کو عرفہ بھی پہنچا دی، ہم نے آپ کو مزدلفہ بھی لے آئے، وہاں سے ہم آپ کو اگین بیک ٹو مینا لے گئے، ٹھیک ہے، ہم پہنچ گئے آپ کے پاس۔ اس دن جو لوگ جانا چاہتے ہیں ہوٹل اپنا حرم کے قریب، وہ پبلک ٹرانسپورٹ سے پہنچتے ہیں، جب وہ وہاں پہنچتے ہیں تو طواف زیارہ بھی وہ اسی دن نارملی کر لیتے ہیں جو کہ ہوٹل والے لوگ ہوتے ہیں، تاکہ اسی دن جب وہ واپس مینا آ جائیں تو ان کو اگلے دن نہ جانا پڑے، ان کا آنا جانے کا ایک دن کم ہو جائے۔ جو عزیزہ والے لوگ ہوتے ہیں وہ نارملی عزیزہ جاتے ہیں اور عزیزہ سے واپس اپنے خیمے میں آتے ہیں، اور سیکنڈ ڈے ہم ایز این گروپ مولانا ان کو لے کے جاتے ہیں طواف زیارہ کے لیے۔ اگین وہ مولانا بھی جو لے کے جاتے ہیں اس میں بھی واک ہوتی ہے، اس میں بھی ہم جو ان کا ایک بس ٹرمنل بنا ہوا ہے وہاں ہماری بسز ان کو ڈراپ کرتی ہیں، پھر ان بس ٹرمنل کے تھرو ہم حرم کے قریب پہنچتے ہیں، وہاں ہم طواف زیارہ کر کے لوگوں کو جمع کرتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں بس ٹرمنل پہ، اگین بیک ٹو مینا آتے ہیں، لیکن ایٹ لیسٹ ایک اسکارٹڈ ٹرپ کے تھرو آپ جاتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہو کہ آپ کیسے جا رہے ہیں اور کیسے آ رہے ہیں۔ نارملی طواف زیارہ ہمارے پیکج کا پارٹ نہیں ہے، ہمارے پوشن مینشن نہیں ہے، لیکن ہم ہر سال ایز این کمپلیمنٹری سروس لے کر آتے ہیں کہ لوگ جب طواف زیارہ کے لیے جاتے ہیں عزیزہ سے واپسی پہ آتے ہیں ان کو بڑی دقت ہوتی ہے کیونکہ ان کو ٹینٹ نہیں مل پاتا، ان کو تو گھنٹوں گھنٹوں وہ ٹینٹ ڈھونڈتے رہتے ہیں، تو یہ ایک سروس ہو جاتی تو لوگ اپنے ٹینٹ تک واپس ایزیلی پہنچ جاتے ہیں۔ مینا کی سروس میں عرض کر دوں کہ مینا میں سارا ایشو اسپیس کا ہے، سارے لوگوں کو ایک مینا کی وادی میں وقت گزارنا ہے، مینا میں اسپیس کریمپ ہوتی ہے، آپ کو صوفہ کم بیڈ ملتا ہے ایک آدمی کو جس کا سیمپل بھی یہاں رکھ دیا گیا ہے، وہ آدمی سیمپل آپ نے دیکھ لیا ہوگا، دوبارہ دیکھ سکتے ہیں تاکہ یہ نہ ہو کہ جی میرے لیے چھوٹا ہے اور میرے لیے بڑا ہے، یہی صوفہ کم بیڈ ہے جو آپ کو ملے گا مینا کو۔ جو ہمارے پلیٹینم ٹینٹس ہیں اس کے اندر تقریباً ایک خیمہ جو کہ 4x4 میٹر کا ہوتا ہے
اس میں تقریباً 12 آدمی ہوتے ہیں، اس صوفہ 12 صوفہ کم بیڈ اور 12 لوگ ہوتے ہیں، اور جو ہمارے سلور پیکیجز ہیں ان پیکیج کے اندر 14 لوگ ہوتے ہیں۔ یہ ایک اسٹینڈرڈ ارینجمنٹ ہے جو ہم پرووائڈ کرتے ہیں، کمفرٹیبلی اچھا ارینجمنٹ ہوتا ہے۔ گورنمنٹ تو 16 سے 18 آدمی ایک ٹینٹ کے اندر ہوتے ہیں۔ تو جب ہم حج میں سروسز کی بات کرتے ہیں تو ہمیشہ کمپیریٹیو لیول میں بات کرتے ہیں، اپنے گھر سے اس کو کمپیئر نہیں، گھر سے کمپیئر نہیں کرتے۔ یہ جو ہمارے ٹینٹس ہوتے ہیں جس میں ہم کہتے ہیں کہ جی 12 آدمی ایک ٹینٹ کے اندر ہیں، تو بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ٹینٹ اس طرح بنے ہوئے ہیں کہ جو پیچھے کا ٹینٹ ہوتا ہے اس کے پاس کوئی مین ایکسس نہیں ہوتا باہر نکلنے کا، ایگزٹ ڈور نہیں ہوتا، وہ دو ٹینٹس کمبائن ہوتے ہیں، بعض دفعہ تین ٹینٹ بھی کمبائن ہوتے ہیں، لیکن ایک ٹینٹ میں 12 ہی لوگ ہوتے ہیں۔ بعض دفعہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جی آپ یہ 12 اور 12، آپ نے کہا 12 لوگ ہیں، یہ تو 24 لوگ ہیں جی خیمے میں، 24 لوگ دو خیمے میں، ٹھیک ہے جی، 36 لوگ تین خیمے میں، تو آپ کو جو آپ کی اسپیس ملتی ہے وہ پراپر اسپیس ملتی ہے۔ اس لیے عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ حج کے ایام میں یہ سوال یہیں ہو جائیں تاکہ ہم فوکس کر سکیں اپنی عبادت کے لیے اس کے لیے ہم جا رہے ہیں۔ باتھ رومس ہم اسپیشلی بناتے ہیں منا میں، گورنمنٹ کے باتھ روم بھی اویلیبل ہوتے ہیں اور آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں، لیکن وہاں کیو ہوتی ہے، 15 آدمی 20 آدمی کیو ہوتی ہے، صفائی کا وہ انتظام نہیں ہوتا۔ جو ہم پرائیویٹ باتھ روم لیڈیز اور جینٹس کے لیے اپنے بناتے ہیں جو اپنے گروپ کے لیے ہوتے ہیں، وہ بیٹر کلینڈ ہوتے ہیں اور اچھا نمبر ایسے ہوتا ہے کہ آپ ایزیلی وہ باتھ رومس کو یوز کر سکیں، لیکن اگین اس کو آپ اپنے گھر کے باتھ روم سے کمپیئر نہیں کر سکتے۔ عرفہ کا ہمارا ارینجمنٹ بھی ماشاء اللہ پاکستان میں جتنے بھی حج گروپ آپریٹرس کرتے ہیں موسٹ پرابلی ان سے اچھا ہوتا ہے، اوپن ایریا بھی ہوتا ہے، باتھ روم بھی ہمارے اپنے ہوتے ہیں، تاکہ عرفہ کیونکہ مین حج ہے، دن تو ہمیں ایک ہی وقت گزارنا ہوتا ہے، رات نہیں ہوتی ہمارے پاس، لیکن یہ کیونکہ عرفہ مین حج ہے تو اس پہ ہم فوکس کرتے ہیں۔ مولانا ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، دعائیں بھی ہوتی ہیں، بیان بھی ہوتا ہے، منا میں بھی ہمارے بیان ہوتے ہیں، گیسٹ اسپیکر بھی آ رہے ہوتے ہیں، تو ہمارا فوکس حجاج کا یہ ہوتا ہے کہ بھائی ہم یعنی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے حجاج کا فوکس عبادت رہے، آپس میں انٹریکشن، آپس میں بزنس کارڈ ایکسچینج کرنا، اور مطلب اس سے ہم اپنے آپ کو جتنا ہو سکے تو اوائڈ کریں، تاکہ یہ کہ ہم کسی اور رخ کی طرف جو ہے نا وہ نہ چلے جائیں۔ اچھا جی، عزیزہ بلڈنگ کے بارے میں بھی میں عرض کر دوں کہ عزیزہ بلڈنگ ہے، وہ کوئی ہوٹل نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو جو ہوٹل کی فیسلٹیز ہوتی ہیں، روم کلیننگ کی، آن ہاؤس کال، ڈائننگ فلاں، وہ ساری فیسلٹیز وہاں نہیں ہوتی۔ نارملی عزیزہ میں جو بلڈنگیں ہیں، عزیزہ از این ایریا، جیسے نازم آباد ایریا ہے، تو وہ ایک علاقے کا نام ہے عزیزہ، وہ کسی پرٹیکولر بلڈنگ یا کمپلیکس کا نام نہیں ہے، اور اس میں لاکھوں آدمی رہتا ہے۔ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہماری جو اکوموڈیشن عزیزہ کے اندر ہو وہ صاف ستھری ہو اور اٹیچ باتھ روم ہو، ٹھیک ہے نا۔ نارملی وہاں میجورٹی بلڈنگیں شوگر سسٹم ہے، شوگر سسٹم سعودی عرب میں کہتے ہیں جہاں فلیٹ سسٹم ہوتا ہے کہ 3 بنے ہوئے ہیں، 2 باتھ روم باہر بنے ہوئے ہیں، اپارٹمنٹ ٹائپ وہاں کانسیپٹ ہی ہے، لیکن کیونکہ ہماری جیسی نیڈ ہے لوگوں کی، تو بلڈنگ کی کوشش ہوتی ہے کہ صاف ستھری ہو اور اس کے اندر جو باتھ روم ہو وہ اٹیچڈ ہو، تاکہ پریویسی لوگوں کو جو ہے وہ اویلیبل ہو۔ ڈسٹینس کتنا ہوتا ہے ڈپینڈ کرتا ہے، 1.5 گھنٹے کی واک بھی ہو سکتی ہے، 1.5 گھنٹے کی واک بھی ہو سکتی ہے، ڈپینڈ کرتا ہے کہ کیا ٹریفک ہے، کیا فلو ہے، کون سا راستہ کھلا ہوا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے ٹینٹ سامنے ہو لیکن پولیس والا کہے کہ جی آپ 1 میل دور گھوم کے یو ٹرن کر کے جی وہاں پہنچے، اسٹریٹ آپ نہیں جا سکتے۔ تو یہ کوئی بھی ڈائریکشنز آپ کو اگزیکٹلی نہیں بتا سکتا، اور نہ ہر سال ڈفرینٹ ہوتے ہیں۔ تو یہ تو موٹی موٹی باتیں سروسز کے بارے میں نے آپ کو عرض کر دی، اور ڈاکیومنٹس کے بارے میں عرض کر دی، اور ایئرپورٹ اور حج ٹرمینل کے بارے میں عرض کر دی، واک کے بارے میں عرض کر دی، سامان کم سے کم کیری کرنے کے بارے میں عرض کر دی، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ ہم کوشچنر سیشن لیں گے قربانی کے بارے میں، جیسے مولانا نے کہا بھی تھا، اس کو رپیٹ کر دیتا ہوں میں۔ قربانی کے طریقے جو سعودی گورنمنٹ نے آپشنل دیا ہے وہ یہ کہ ہم وہاں بینک میں جا کے قربانی کر سکتے ہیں، آپ جا کے قربانی کا ٹوکن لے سکتے ہیں، کسی بھی راجی بینک کے فراہم بینکس بنے ہوئے ہیں، لیکن صرف اس میں ایشو یہ آتا ہے کہ وہ کوئی پرٹیکولر ٹائم نہیں دیتے آپ کی قربانی کا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری قربانی ترتیب کے ساتھ ہو، یعنی ہم جب رمی کر لیں اور رمی کرنے کے بعد ہماری قربانی ہو، پھر ہم حلق کٹائیں، پھر ہم بال کٹائیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنا کوئی میکینزم بنائیں۔ تو اس کے لیے ہم میکینزم یہ بناتے ہیں کہ ہم اپنے کوئی دو اسٹاف کو ڈیزیگنیٹ کرتے ہیں جو کہ قربان گاہ میں جاتے ہیں اور وہاں پہ اپنے سامنے جو ہے میک شور کرتے ہیں کہ قربانی ہوگی۔ اس کی یہ ایک فیسلٹیشن ہے صرف، اور اس فیسلٹیشن کے اندر جو چیز سمجھنے والی ہے وہ یہ کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ رمی کریں، فون کریں اور وہ چھری لے کے کھڑا ہو بکرے کے اوپر کہ ہاں جی ہو گئی، ٹھیک۔
قربانی لاٹس میں ہوتی ہے. اب وہ 25-50 نام جمع کرے گا, پھر 50 قربانی کرے گا, پھر 50 جمع کرے گا کیو میں لگائے گا. تو اٹ ٹیکس اراؤنڈ 2-4 hours فار دی قربانی منیمم. یہ امیجیٹ نہیں ہو سکتی, ٹھیک ہے. اگر کسی کے پاس کوئی اس سے اچھا کوئی اور آپشن راستہ ہے تو وہ یوز کر سکتا ہے, کوئی فورس نہیں ہے کہ ہماری طرح یوز کرے, کیونکہ جب آپ نے ایک چیز کو میک شیور کرنا ہے تو اس کا ٹائم پیریڈ لگتا ہے. ویکسینیشن کارڈز آپ کو اکثر دے دیے گئے ہیں. یہ ویکسین کارڈز وہ ہیں جو پیلے رنگ کے کارڈز ہیں. یہ میننجائٹس کی ویکسینیشن ہے جو کہ مینڈیٹری ہے. یہ جو آپ کو کارڈ دیا جائے گا, جب آپ کو پاسپورٹ دیے جائیں گے اس میں دو کارڈ ہوں گے, ایک امبارکیشن ڈس امبارکیشن کارڈ لگا ہوگا, ٹھیک ہے نا. وہ پاکستان میں نہ چھوڑ کے جائیں, ورنہ وہ حج ٹرمینل پہ وہ ایک کارڈ مانگنے کے لیے پتہ نہیں آپ کو کتنے لوگوں کی ریکویسٹ کرنی پڑے گی کہ بھائی ہمیں کارڈ لا دو. دوسرا آپ کو ویکسینیشن کارڈ جو میڈیکل کارڈ ہے, بعض وقت یہ بھی ہوتا ہے لوگ اس کو اسٹیپل نہیں کرتے, یا اسٹیپل کیا ہوتا ہے تو ٹریول سے پہلے کہیں اور دبئی وبئی جانا ہوتا ہے, وہ کارڈ نکال لیا پھر حج پہ جاتے وہ کارڈ لگانا بھول گئے. اگر وہ کارڈ نہیں ہے تو ایئرپورٹ پہ آپ کو وہ دوبارہ ٹیکہ لگائے گا, اس سے آپ کو کوئی سیو ہم اس میں کوئی ہیلپ نہیں کر سکتے کہ جی آپ بولو جی آئے تو لگا لیا تھا, آپ گواہی دے دیں جی لگا دیا تھا, وہ کسی کی گواہی نہیں مانے گا, ٹھیک ہے. تو اس لیے وہ کارڈ مہربانی کر کے اپنے پاسپورٹ ساتھ اسٹیپل کرنا ضروری. پاسپورٹ حج ٹرمینل میں آپ بس میں بیٹھے آپ سے لے لیا جائے گا اور آپ کو ڈپارچر پہ واپسی پہ ملے گا, اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. یہ نہ سمجھیں گے پاسپورٹ لیا میرا پاسپورٹ کا میرا پا, یہ ایک ان کا جنرل سسٹم ہے. پاسپورٹ جائے گا مولم کے آفس میں جمع ہو جائے گا. جب ہم مدینہ منورہ موو کریں گے, نارمل سسٹم یہ ہوتا ہے کہ حجاج جاتے ہیں مولم کے آفس, وہ کہتے ہیں ہمیں مدینہ جانا ہے, وہ پاسپورٹ نکالتے ہیں موو کرتے ہیں, وہ سارا کام ہم کریں گے. آپ اپنا ہوٹل پہ ہی ہوں گے, ہم آپ کے پاسپورٹ شارٹ آؤٹ کریں گے, ہم آپ کی بسز بنائیں گے, ہم آپ کی ڈاکیومنٹیشن کریں گے. وہ پاسپورٹ مولم کا آدمی بس ڈرائیور کے حوالے کر دے گا, وہ گنے گا 40 آدمی 50 آدمی, وہ گنے گا جی 50 پاسپورٹ, وہ جائے گا مدینہ میں انٹری کرے گا, مدینہ منورہ میں انٹری کرے گا, اگین چیک پوسٹ کے اور وہ آپ کے پاسپورٹ جمع کر دے گا. اگین جب آپ کا ایئرپورٹ پہ ڈپارچر ہوگا, ہمارا اسٹاف جائے گا وہاں پر, وہ آپ کے ٹکٹ شو کرے گا, آپ کے ڈاکیومنٹ دے گا کہ جی یہ فلائٹس ہیں یہ فلائٹس ہیں یہ فلائٹس ہیں. آپ کا پاسپورٹ پھر وہاں سے نکل کے ایئرپورٹ پہنچایا جائے گا تاکہ آپ کا ڈپارچر ہو سکے. تو بیک ہینڈ پہ ایک بہت بڑا کام ہو رہا ہوتا ہے, لیکن وہ ہم کر رہے ہوتے ہیں. لیکن پاسپورٹ اگر آپ کے پاس نہیں ہوگا تو پریشانی کی بات نہیں ہے, یہ ان کا ایک نارمل سسٹم ہے سعودیز کا. کوئی بھی نیشنلٹی کا حاجی ہو, چاہے امریکن ہو, کینیڈین ہو, برٹش ہو, سب کا پروسیس ایک ہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کا پاسپورٹ لے لیتے ہیں جی دوسروں کا نہیں لیتے. تو یہ پاسپورٹ ہمارے پاس کیری نہیں ہوتا جی, ٹھیک ہے جی. اب میرے خیال سے ہم کچھ کوشچنس لے لیں, اور جو ہماری ٹیم ہمارے ساتھ جائے گی حج پہ ان کا انٹروڈکشن بھی ہو جائے غالباً. یہ لوگ آپ کے ساتھ ہوں گے, اس کے علاوہ لوکل ٹیم بھی ہائرنگ ہوتی ہے, لیکن آپ کی پیکیج کے بارے میں سوال کا جواب یہی ٹیم دے پائے گی. جو لوکل سٹاف ہائرنگ ہوتی ہے ان کو آپ کے پیکیج کے بارے میں کچھ نہیں پتا. ان کو تو اسپیسیفک چیز کے لیے ہائر کیا گیا ہے کہ جی بسوں کو لائن میں لگا دو, ان کو اس لیے ہائر کیا ہے کہ ان کا سامان اتار کے یہاں پہنچا دو, ان کو یہ ہائر کیا ہے کہ یہ چائے لو جی خیمے میں پہنچا دو. اگر آپ ان کو یہ پوچھیں گے یہاں مدینہ کب جا رہے ہیں تو وہ ہو سکتا ہے وہ جواب بھی دے دیں لیکن غلط جواب دیں گے, یہ انداز سے جواب دے دیں گے. اس لیے جو یہ ٹیم ممبر جن کے ساتھ آپ نے حج کا پیکیج ماشاء اللہ بک کیا ہے, الحمدللہ رب العالمین, ان کو بھی ماشاء اللہ ایوریج 10-10 سال ہو گئے حج کرتے ہوئے, تو یہ لوگ آپ کے ساتھ ہوں گے. اپنے پیکیج کے بارے میں سوال انہیں سے کریں. جانے سے پہلے, پاکستان سے جانے سے پہلے, ہم آپ کو, کیونکہ یہ ٹیم ایک ہفتہ پہلے چلی جاتی ہے سعودی عرب, ہاں موبائل سمس کی میں آپ کو بات کر دوں, اب بائیو میٹرک مسٹ ہو گیا. بائیو میٹرک کے بغیر حج سم ایکٹیویٹ نہیں ہوگی. پہلے ہم سمز یہیں منگا کے دے دیا کرتے تھے لوگوں کو, اس سے یہ فائدہ ہمیں ہوتا تھا اور آپ کو یہ ہوتا تھا کہ آپ کے موبائل نمبرز ہمارے پاس آ جایا کرتے تھے. ہمارے فرحان ہیں, ابرار صاحب ہیں, کلیم ہیں, راحیل ہیں, اسماعیل ہیں, حسن ہیں, قمر ہیں, عدنان ہیں, ان سب سے کافی لوگ تو جانتے ہی ہیں جو لوگ آفس آئے ہیں, ملاقات کی ہوئی ہے. یہ سارے لوگ انشاءاللہ ہمارے ساتھ حج پہ بھی ہوں گے جو پاکستان سے ہیں, ہمارے ساتھ جا رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. باقی جنید مائی ینگر بردر وہ بھی ساتھ ہوں گے, میرا بھی انشاءاللہ ارادہ ہے, میں خود بھی ہوں گا, اور میری وائف بھی ساتھ ہوتی ہیں, جنید کی وائف بھی ساتھ ہوتی ہیں. تو لیڈیز میں تھوڑا سا انٹریکشن لیول جو ہے وہ ایزی ہو جاتا ہے لیڈیز کو, لیڈیز کے بعد زیادہ سمجھ آتی ہے. تو یہ انشاءاللہ ٹیم ممبرز آپ کے ساتھ ہوں گے, ٹھیک ہے, جزاک اللہ. تو لوکل ہائرنگ ٹیم سے پیکیج کے بارے میں سوال جواب نہ ہوں, ان سے ہم پیکیج سوال جواب کر سکتے ہیں.
موبائل سم کے بارے میں کہا تھا کہ اب بایو میٹرک کے بغیر سم ایشو نہیں ہوتی. تو آپ لوگوں کو ہم یہاں سے نمبرز نہیں دے سکتے. سب سے آسان یہ ہے کہ جب ہم حج ٹرمنل پہ اتریں تو وہیں پہ کاؤنٹرز لگے ہوئے ہیں, ہم وہیں سے حج سم اکوائر کریں. حج سم اکوائر کرنے کے بعد وہ نمبر آپ ہمارے کوآرڈینیٹر سے بھی شیئر کر لیں گے. ہمارے کوآرڈینیٹرز کے سعودی نمبر آپ کو پہلے دے دیے جائیں گے پاکستان سے جانے سے پہلے, کیونکہ وہ آپ سے ایک ہفتہ پہلے جا چکے ہوں گے سعودی عرب. تو ان کے سعودی نمبرز ہو, ہر بس کا ایک کوآرڈینیٹر اپوائنٹ ہو جائے گا یہیں سے. آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کی بس نمبر 8 ہے, اس بس نمبر 8 کا کوآرڈینیٹر مثال کے طور پہ فرحان ہے, اس کا موبائل نمبر آپ کے پاس سیو ہونا چاہیے تاکہ کوئی بھی کوآرڈینیشن ہو اس کو پتا ہو, اور فرحان کے پاس آپ کا نمبر ہونا چاہیے. جتنے لوگ ٹریول کر رہے ہیں کوشش کریں کہ سب کے پاس فون ہو, سب کے پاس فون. کہ جی بیگم کے پاس ضروری نہیں ہے, جی یہ ہم یا وہ یہاں نماز پڑھ رہی ہیں, میں یہاں نماز پڑھ رہا ہوں, وہ یہاں سے پھر نظر ہی نہیں آتی. تو سب کے پاس فون ہونا چاہیے, کوشش کریں کہ ضروری ہے. جہاں سوال ایک بیچ میں کیا تھا کہ جی ہم کوشش کریں گے وہ فون ایک نیڈ کے لیے ہے, ضرورت کے لیے ہے, اس کو اگین واٹس ایپ گروپ اور مطلب وقت ضائع کی چیزوں کے لیے استعمال نہ کریں. ہمارا اسٹاف کیونکہ بعض دفعہ فون نہیں مل رہے ہوتے, بعض دفعہ نیٹورک وہاں بہت بزی ہوتا ہے, ہم بھی اپنے گروپس کے لیے واٹس ایپ یوز کرتے ہیں. جو ہمارا کوآرڈینیٹر ہوگا اس کے پاس آپ کے 40 نمبر کا ایک گروپ بنا ہوگا واٹس ایپ کا. بلکہ اگر آپ چاہیں تو اپنے یہاں پیچھے پاکستان میں رشتے دار ہیں, آپ کے بچے ہیں, آپ کے پیرنٹس ہیں, دوست احباب ہیں, ان کا بھی کوئی نمبر ان سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی نمبر شیئر کر سکتے ہیں ان سے, تاکہ وہ بھی ایک سیپریٹ گروپ فیملی کا بنا دیتے ہیں, تاکہ اگر کوئی آپ کے بارے میں انفارمیشن ان کو وہاں شیئر کرنی ہے تو وہ ان کے ساتھ بھی وہ انفارمیشن شیئر کر سکتے ہیں. ان کو خوشی ہوگی کہ جی ان کے والدین نے جمعرات کر لیا, ان کو خوشی ہوگی کہ جی ان کے والدین عرفات پہنچ گئے, تاکہ یہ ایک. اور کل کو ان کو ہم کوآرڈینیٹر سے ڈرے کوئی بات کرنی ہے پیرنٹس کے بارے میں, بچوں کے بارے میں کوئی گائڈ لائن دینی ہے, بات چیت ایسی ہوتی ہے ہم خود نہیں کہہ سکتے لیکن دوسرے ہمارے بارے میں کہہ لیتے ہیں کہ بھائی اس کا اس چیز کا خیال کر لینا فرق, تو وہ بھی ہم شیئر کر سکتے ہیں. اور تاکہ ہماری کمیونیکیشن آپس میں, اگر خدا نخواستہ ہم فون نمبر شیئر نہیں کریں گے تو کمیونیکیشن وہاں پہ فون ہی ہے, تو اس لیے اس کو ہم آپس میں شیئر. اسمارٹ فونز اگر لے کے جا رہے ہیں آپ لوگ, کیونکہ واٹس ایپ اسمارٹ فونز پہ ہوں گے, اگین کوشش کریں کہ مہنگا فون نہ لے کے جائیں, نارمل فون کو لے کے جائیں, اسمارٹ فون جس کی بیٹری لائف زیادہ ہو. پاور بینک بڑے سستے آ گئے ہیں آج کل, مل جاتے ہیں بڑے آسان, جو ہلکے پاور بینک ہو پاور بینک بھی ہم اپنے ساتھ لے کے جائیں. مینا میں چارجنگ پوائنٹ ہوتا ہے, مینا میں ہمارے خیموں میں ہم چارجنگ پوائنٹ دیتے ہیں تاکہ آپ موبائل چارج کر سکیں. لیکن اس کے باوجود مزدلفہ کا لمبا 8.5 گھنٹے آپ بس میں بیٹھے ہوئے ہیں, عرفہ کا دن آپ کے پاس ہوتا ہے, تو اگر آپ کے پاس ایک موبائل چارجنگ بیک اپ ہوگا تو وہ آپ کو ہیلپ کرے گا سفر کے اندر. میرے خیال سے ہم نے کوشچن اگر لے لیں کیونکہ ٹائم بڑا کم رہ گیا ہے. کوشچن تھا ریگارڈنگ ویکسینیشن, یہ ویکسینیشن کارڈ جو ہمیں دیے گئے ہیں, اس کی ویکسینیشن کے لیے ہمیں کب حاجی کیمپ جانا ہے؟ اینی ٹائم, مطلب ابھی ہم کرا سکتے ہیں؟ بالکل جا سکتے ہیں, آج بھی کھلا ہے حاجی کیمپ. اچھا, ہمیں کسی نے کہا تھا کہ 10 ڈیز بفور آپ کی فلائٹ سے آپ کو کروانی ہے. بالکل 10 ڈیز بفور کرا, 10 ڈیز بفور ہے نا آپ کے پاس؟ نہیں, ہم آج کرا لیتے ہیں فلائٹ ہماری 22nd. زیادہ ہو گئے نا 10 ڈیز, زیادہ میں تو کوئی اعتراض نہیں ہے, 10 ڈیز سے انڈر نہیں ہونا چاہیے. اچھا ٹھیک, 10 ڈیز بفور کا مطلب ہوتا ہے آپ جتنا بھی پہلے کرا لیں, مہینہ پہلے کرا لیں. السلام علیکم جی, جب ہم بس میں سفر کریں گے اس میں کیا لیڈیز اور جینٹس ایک ساتھ کریں گے یا ان کی الگ الگ بسیز ہوں گی؟ جی یہ دیکھیں, نارملی جو بسیز کا نظام سعودی عرب میں ٹریولنگ کا ہوتا ہے اس میں نارملی جیسے میں نے کہا کہ ہم بس نمبر الوکیٹ کرتے ہیں, ایک سسٹم طریقے سے لوگ جاتے ہیں. نارمل طریقے میں یہ ہوتا ہے بس آئی, چڑھو جی, جس کو جگہ مل گئی جگہ مل گئی, نہیں ملا کوئی اوپر چڑھا گیا, کوئی رہ گیا, کسی کی بیوی رہ گئی. تو ہم ایک سسٹمیٹک طریقے سے انشاءاللہ ٹریول کریں گے. ساری بسز پرائیویٹ بسز ہیں, ہماری اپنی بسز ہیں. اس میں جو آپ کے ساتھ آپ کے فیملی ممبرز ہیں, چاہے وہ وائف ہوں, چاہے وہ بچے ہوں, چاہے وہ پیرنٹس ہوں, وہ سب کے سب ایک ہی بس میں ہوں گے. جو مینا کا اکوموڈیشن ہوتا ہے اس میں لیڈیز کا ٹینٹ سیپریٹ ہوتا ہے, جینٹس کا ٹینٹ سیپریٹ ہوتا ہے, لیکن وہ قریب قریب ہوتا ہے. کوئی ایسی بات نہیں ہوتی کہ آپ کی ان سے بات نہیں ہو سکے گی یا ایکسچینج نہیں ہو سکے گا. ہاں کوشش کریں کہ ہم اگر کوئی سامان مینا لے کے جا رہے ہیں, اگین سامان کیا لے کے جانا ہے مینا, یہ بھی میں عرض کر دوں, مینا سامان کچھ نہیں لے کے جانا. مینا آپ احرام کے اندر جاتے ہیں, ایکسٹرا احرام اگر کسی کو ضرورت پڑ جائے وہ ہم وہاں رکھ لیتے ہیں, تاکہ ہر آدمی ایک ایک احرام ایکسٹرا لے کے جائے. اس سے بہتر ہے کہ 20 احرام ہم لے کے چلے جائیں, کسی کو ضرورت پڑے گی تو وہ استعمال کر لے گا, ہر آدمی کو احرام کیری نہیں کرنا پڑے گا. میکسیمم اگر وہ چاہتے ہیں اپنی میڈیسن اپنے ساتھ رکھ کے چلے جائیں, اور اگر میکسیمم چاہتے ہیں کہ ایک جوڑا اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں, جو بھی لوگوں کو ضرورت نہیں پڑتی کیونکہ وہ شاور آ کے اپنی بلڈنگ میں ہی لیتے ہیں. لیکن اگر
لوگ چاہتے ہیں کہ نہیں ہم منا میں آنے کے رمی کرنے کے بعد ہم منا میں ہی رہیں گے, ہمیں عزیزہ نہیں جانا, تو آپ وہیں شاور لے کے بھی چینج کر سکتے ہیں منا میں ہی. اس کے علاوہ کوئی بیگ, لوگ بڑے بڑے سوٹ کیس بنا لیتے ہیں منا لے جانے کے لیے, آپ کا روم عزیزہ میں موجود ہے, آپ کا روم ہوٹل میں موجود ہے, آپ کو کوئی چیز کیری کرنے کی ضرورت ہی نہیں, آپ کو چیز وہاں ضرورت پڑے گی جب آپ واپس اپنے روم میں جائیں گے. تو آپ کیوں بوجھ اٹھا رہے ہیں منا میں, پھر کوئی سیکیورٹی نہیں ہے, پھر آپ اس کو لے کے عرفہ جائیں گے, پھر اس کو لے کے مزدلفہ جائیں گے, پھر مزدلفہ سے پیدل چل کے ٹینٹ آئیں گے, تو آدمی پھر کہتا ہے کہ چھوڑو سب بیگ ہی چھوڑ دو یار, کون اٹھائے گا اس گرمی کے اندر بیگ, تو آپ کو کیری کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو آپ منیمم چیزوں کو اپنے ساتھ کیری کریں. ایک اور سوال, ایکسکیوز می جی, میرا سوال ہے, جن لوگوں نے ٹیکے پہلے لگوا لیے ہیں, ہم لوگ امریکہ سے جوائن کر رہے ہیں اس گروپ میں, تو ہم کو پھر جا کے حاجی کیمپ میں لگانے کہ ہمارے ٹیکے وہ مانے جائیں گے؟ دیکھیں, اگر آپ کے پاس ویکسینیشن کا کارڈ موجود ہے جہاں سے آپ نے پہلی ویکسینیشن, سرٹیفکیٹ موجود ہے, جی سرٹیفکیٹ موجود, کوئی ایویڈنس موجود ہے, تو وہ آپ حاجی کیمپ لے کے جا سکتے ہیں, اور وہاں جو وہاں ڈاکٹر بیٹھے ہیں آپ جا کے ان کو دکھا سکتے ہیں کہ جی ویکسینیشن ہماری آلریڈی ہو چکی ہے, تو وہ اس ایویڈنس کے بحاف پہ آپ کے اس کارڈ کے اوپر اسٹیمپ کر دیں گے. اچھا, لیکن یہ پیلا کارڈ آپ کو ساتھ رکھنا ضروری ہے. تو یہ پیلا کارڈ آپ ہمیں اب دیں گے, پھر اس کو ہم لے کے حاجی کیمپ جائیں؟ جی جی, اکثر ہو جائے کو دے دیا, اگر آپ کو نہیں ملا تو آفس سے مل جائے گا کوئی. اچھا جی, ٹھیک ہے. اور پھر یہ وہ دے ول ایکسیپٹ دا سرٹیفکیٹ, کہ وہ یہ کہیں کہ نہیں جی ہم ان کو نہیں ایکسیپٹ کرتے, آپ پھر بھی لگواؤ, بیکاز یہاں سن رہے ہیں کہ حاجی کیمپ میں جو ویکسین ہے وہ دو نمبر کی ہے, آئی ایم سوری ٹو سے دیٹ, کہ وہ صحیح نہیں ہے, اس وجہ سے ہم نے پہلے الگ لگوایا. اور وہ تو دیکھیں, یہ اس کو میرے خیال سے انڈیویجول مسئلے کو آپ آفس کال کر کے پوچھ لیں کہ کیا آپ کے راستہ نکل سکتا ہے. لیکن ویکسینیشن کوئی دو نمبر نہیں ہے, ویکسینیشن ان کی ایک نمبر ہے. پرابلم ہوتا ہے صرف اسٹوریج کا. ویکسینیشن کو ایک ٹیمپریچر پہ اسٹوریج کرنا چاہیے, وہ انفارچونیٹلی بعض دفعہ حاجی کیمپ میں وہ اسٹوریج فیسلٹی نہیں ہوتی اس ٹیمپریچر, اس وجہ سے ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ بہتر ہے کہ ہم باہر سے لگوا لیں. آپ نے لگوا لی, اچھی بات ہے, کوئی بات نہیں, اس کے لیے کوئی آپ کے راستہ ان شاء اللہ نکال لیتے ہیں. آپ آفس کال کیجیے گا تو وہ راستہ نکالتے ہیں. اوکے, تھینک یو جی. اچھا, بس ایک سوال اور ہے کہ اگر جن حضرات کو ویل چیئر پہ عمرہ یا طواف کرنا ہوتا ہے, ان کو انتظام کے مطاف کے اندر ہے کوئی اور فلور ان کو بھیجانا پڑے گا وہاں ویل چیئر کے لیے؟ لیکن نا, ویل چیئر نیچے مطاف میں تو اب الاؤ نہیں کرتے, اور مسئلہ اکثر لوگوں نے عمرہ کیا ہوا, آپ کو پتا ہے ویل چیئر کو ہم نیچے نہیں جانے دیتے. ویل چیئر تو آپ کو اوپر, فرسٹ انہوں نے ایک ریمپ بنایا ہے, اس پہ آپ ویل چیئر لے کے جا سکتے ہیں, اور خود بھی کر سکتے ہیں, اپنے گھر والوں کو خود بھی کرا سکتے ہیں, اور وہ ایک گرین ویسٹ کوٹ والے آپ کو نظر آتے ہیں, آپ ان کو بھی ہائر کر سکتے ہیں کہ وہ بھی کرا لیں. پلس انہوں نے ایک فلور کے اوپر اب الیکٹرک ویل چیئرز بھی انٹروڈیوس کیے ہیں, وہ بھی آپ اویل کر سکتے ہیں. اگر آپ وہاں جائیں گے تو آپ ان سے لے کر بھی یوز کر سکتے ہیں وہ, لیکن وہ سیلف ڈریون ہوتی ہیں, خود چلانی ہوں گی. السلام علیکم جی, مجھے پوچھ رہا تھا جن لوگوں کے ساتھ بچے ہوں, لیٹ سے 5 یا 6 سال کا بچہ ہے, تو اس کے لیے کوئی حفاظتی تدابیر یا کوئی ریکمنڈیشنز آپ دیتے ہوں کہ کس طرح گروپ میں ساتھ رکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں, بچوں کا سلسلہ یہ ہے کہ الحمدللہ ہمارے ساتھ کافی بچے گروپ میں جاتے ہیں. بچوں کا جو وہ اصل ایشو ہے وہ حج میں, وہ یہ ہوتا ہے کہ جی کہاں سنبھالیں گے, گم ہو جائیں گے, کہاں چلے جائیں گے. تو کمپیریٹولی عرفہ میں بھی منا میں بھی ہمارا ایک اپنا انکلوجر ہوتا ہے, تو وہ جو سیکیورٹی والا ایشو ہے وہ کسی حد تک تو کنٹرول ہوتی ہے. لیکن اس کے باوجود آپ کو اپنے بچوں کو اپنے نظر کے اندر رکھنا ہے. جب آپ جمرات پہ جائیں, جیسے مولانا نے بھی عرض کیا, دیکھیں سارے کام ہم نے کرنے ہیں, کنکری ہم نے مارنی ہے, جو لوگ ویل چیئر پہ ہیں ان کو بھی ہم نے کنکری لگوانی ہے, ایگزیمپشن کسی کو نہیں دینا ہم نے, بچوں کو شوق ہے ان کو بھی لگوانا, لیکن ٹائمنگ ہم دیں گے. دیکھیں, جو کسی کو اگر مطلب بچوں کو شوق ہوتا ہے, وہ ضد کرتے ہیں جی ہمیں کنکری مارنی ہے, بوڑھے والدین ہیں, ویل چیئر پہ لوگ ہیں, ٹائمنگ کو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ جی ہم ایسا ٹائم چوز کریں ان کے لیے جہاں رش کم ہو. ضرورت نہیں ہے کہ ہم پیک آورز میں جائیں, لیٹ ایوننگ میں اگر آپ کنکری مارنے جاتے ہیں, یا ایوننگ فرسٹ ڈے آپ شام کو 5-6 بجے کے بعد جاتے ہیں, تو آپ جیسے تصویروں میں آپ نے دیکھا نا, خالی خالی پڑا ہوا ہے, ایسی سچویشن میں بھی آپ کنکری مار سکتے ہیں, کوئی اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے. ہاں, لیکن آپ پیک ٹائم میں جائیں گے تو ظاہر بات ہے کہ وہاں پہ رش اور دھکم دھکی آپ کو ملتی ہے. میڈیکل کیمپس ہوں گے آپ کے وہاں پہ؟ میڈیکل کیمپ گورنمنٹ آف پاکستان لگاتی ہے, ہم نہیں لگاتے, ہمارے ٹینٹ کے ساتھ ہی ہوتا ہے میڈیکل کیمپ, وہاں جا کے آپ میڈیسن چاہیں تو لے سکتے ہیں. مینا کی بات کر رہا ہوں میں. یہ آپ بتا رہے تھے کہ گرمی زیادہ ہے, اور پہلے دن جب آپ نے قربانی سے پہلے جانا ہے بڑے شیطان کو کنکر مارنے کے لیے, تو اس کے لیے کوئی ضروری ہے کہ صبح دن کے وقت ظہر سے پہلے کریں, یا ہم تھوڑا لیٹ ایوننگ میں بھی کر سکتے ہیں؟
بالکل جی لیٹ کر سکتے ہیں میڈم، کوئی حرج نہیں ہے، سن سیٹ کے بعد، یہ سن سیٹ کے بعد بھی کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. اچھا، اور پھر اس کے بعد جو دو دوسرے شیطان ہیں ان کو پھر وہ تو نیکسٹ ڈے بھی کر لیں گے ہم. اور پھر اس کے بعد جو قربانی کا وقت ہے وہ شیطان کو کنکر مارنے کے بعد کریں. دیکھیں قربانی کا سلسلہ صرف اتنا ہوتا ہے کہ مثال کے طور پہ قربانی کے اگر ٹائمنگ مثال کے طور پہ دوپہر 2 بجے تک ہیں یا 3 بجے تک ہیں یا 4 بجے تک ہیں، آپ نے شام کو جا کے آپ نے رمی کی، تو ظاہر بات ہے کہ آپ کی قربانی اس دن نہیں ہو سکتی. شام ہو گئی، قربان کا بند ہو گئی، اب قربانی آپ کی نیکسٹ ڈے مارننگ ہوگی. تو اس میں کوئی حرج نہیں؟ نہیں نہیں، حرج کوئی نہیں ہے، بس یہ کہ آپ کا احرام نہیں کھلے گا، کیوں آپ بال نہیں کٹوا سکتے. وہ آپ صبح جب قربانی ہو جائے تو بال کٹوا کے احرام کھول لیں. مہربانی، یہ ہر چیز سہولت سے ہو سکتی ہے. صرف یہ کہ ہمیں یہ ہوتا ہے کہ جی سب سے پہلے احرام میرا اتر جائے، سب سے پہلے بکرا میرا کٹ جائے، اس میں مسئلہ ہوتا ہے. ٹائمنگ تو الحمدللہ اللہ نے بڑی سہولت دی ہوئی. السلام علیکم. ایک مسئلہ اور معلوم کرنا ہے. آپ نے بتایا 2-3 آپشنس ہیں قربانی کے حوالے سے، سعودی گورنمنٹ کے تھرو بھی کر سکتے ہیں اور آپ کے تھرو بھی کر سکتے ہیں، اور ان کے کچھ ریگولیشنس ہیں. کیا ہم انڈیویجولی خود بھی جا کے قربانی کر سکتے ہیں؟ تو قربانی گاہ جو ہے اس کا اور ہمارا جو خیمہ ہے جو دور ہے، بہت دور ہے. قربان گاہ تو وہ منا کے اینڈ، مزدلفہ سا کے اینڈ پہ ہے. جانا چاہیں تو بڑا ایک گرمی میں بڑا ٹربل سم ہوتا ہے. نہیں، ڈسٹینس تو بہت ہوتا ہے جی. وہ مسئلہ ہے کہ ٹرانسپورٹ چل نہیں رہی ہوتی، تو وہ مطلب آپ سمجھیں یہ 2.5-3 گھنٹے آپ واک کر کے جائیں، گرمی میں 2.5-3 گھنٹے واک کر کے آئیں، اور وہاں بھی بیسیکلی آپ اپنے ہاتھ سے زبان نہیں کر سکتے. وہ آپ ٹوکن دیتے ہیں، وہ آپ کو نمبر دیتے ہیں، اور پھر وہ جانور کے اوپر وہ نمبر ڈال دیتے ہیں بیسیکلی چاک سی چیز سے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جی آپ کے جانور پہ نمبر لگ گیا ہے، اب جب بھی اس کا آئے گا تو وہ ذبح ہو جائے گا. وہ والا حساب نہیں کہ آپ کو بولیں جی آئیں جی تو بکرا ذبح کریں. السلام علیکم فرخان صاحب، میں جو آپ سے یہ پوچھنا تھا، جو قربانی کا آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی اس میں فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، تو کیا ہم پیسے کراچی میں جمع کرا سکتے ہیں؟ جی کلیکشن ہم وہاں بھی کرتے ہیں. کچھ لوگوں کی ریکویسٹ یہ آئی ہے کہ جی وہاں ہم ریال لے کے جائیں اور آپ کو ریال دیں تو بہتر ہے آپ یہیں پیسے لے لیں، تو وہ فیسیلیٹیٹ ہم یہیں کر لیتے ہیں. پاکستان میں آپ پیمنٹ کر سکتے ہیں. اور کارڈ مل جائے گا، پھر وہ کارڈ ہم اپنے جو ہمارا فیسیلیٹیٹر ہے اس کو دے دیں تو وہ کروا جی. فیسیلیٹیٹر آپ کو ایک نمبر، سیریل نمبر ایشو کر دیا جائے گا، اور پھر آپ کو اس سیریل نمبر کے اعتبار سے ان کو انفارم کرنا ہوگا کہ میرا نمبر سیریل 42 ہے، تو میری جی رمی ہو گئی ہے، میری قربانی کر دو. تو اس سیریل نمبر کو وہ فالو کریں گے. آپ کو ایک نمبر دیا جائے گا، موبائل نمبر، ان کو کال کر کے آپ کو رمی کے پاس بتانا ہوگا کہ جی آپ کی یہ قربانی ہو کرنی ہے. جتنے لوگ جا رہے ہیں ان سب کے ایک ایک الگ الگ کارڈ ہوگا یا گروپ؟ سب کے الگ نمبر ہوں گے. ہر جتنے لوگ ہوں اتنا اپنا نمبر ہوگا. ہر یہ بھی ہو سکتا ہے ایک فیملی میں مسٹر نے رمی کر لی، لیڈی نے ابھی نہیں کی رمی، تو ظاہر بات ہے کہ وہ قربانی تو ایک ہی ہوگی، فیملی وائز تو نہیں ہوگی. جی السلام علیکم. یہ ایئر لائن کی بیگیج کی کوئی ریسٹرکشن ہوتی؟ جی بیگیج ریسٹرکشن ہے جی. جو انٹرنیشنل جیسے ٹکٹس ہیں، سعودی عربین ایئر لائنز آپ کو 22 kgs کا ایک لگیج کا ویٹ 2 pieces الاؤ کرتا ہے. جو لوگ ایمریٹس پہ یا اتحاد پہ ٹریول کر رہے ہیں وہ 30 kgs کا ان کا الاؤنس ہے. تو وہ ہر ایئر لائن کے جس کی وہ ٹکٹ ہے وہ اپنا الاؤنس چیک کر لے، وہ اس الاؤنس کو کیری کرے. ایکسس بیگیج نہیں چھوڑیں گے، نہ جاتے ہوئے نہ آتے ہوئے. کھجور ایکسس لے لیں تو پھر اس کو سوچ لیں کہ کیسے آئے گی، ایکسس پیمنٹ کر کے آئے گی، اپنے الاؤنس میں رہیں. واپسی بھی اصل مسئلہ ہوتا ہے یہ کہ ایکسس لگیج ہو جاتا ہے لوگوں کے پاس. جو لوگ چاہتے ہیں یہاں سے ویل چیئر کیری کرنا، وہ یہاں سے ویل چیئر کیری کر کے جائیں. ایئرپورٹ پہ ویل چیئر جدہ ایئرپورٹ پہ اویلیبل نہیں ہوتی. بیلٹ پہ آئے گی، بیلٹ سے اتاریں اور پھر اس ویل چیئر کو آپ استعمال کریں. جزاک اللہ جی، سیشن ختم ہو گیا، لیکن سوال جواب چلتے رہیں گے، کوئی ایشو نہیں ہے. آتے رہیں، پوچھتے رہیں، کال کرتے رہیں. جزاک اللہ خیر جی. تھینک یو ویری مچ فار ایوری ون کمنگ ہیئر.